हेलो एंड वेलकम टू एपिसोड 3 ऑफ द पाकिस्तान एक्सपीरियंस. और आवाम की भरपूर फरमाइश पर व्हेन आई डिड माय इंस्टाग्राम क्वेश्चन ऑन हु दे वांट द गेस्ट टू बी, मिस्टर जिब्रान नासिर वाज चॉइस नंबर 1 एंड ही इज हियर विद अस. सही किस्म के लोग फॉलो नहीं कर रहे आपको इंस्टाग्राम पे, सारे इंतजार फैलाने वाले. यार मुझे लगता है वैसे कि आई डोंट नो इफ यू फील दैट, बट मुझे लगता है कि हम दोनों का एक बड़ा किंड्रेड सा स्पिरिट है मेरे ख्याल में, शायद इन टर्म्स ऑफ इवन आवर हिस्ट्री. बोथ वेंट टू लाइसियम, both worked at Ordignum. Yes, you did also worked at Ordignum. Yeah. अच्छा, मजा. हाँ. I think after I left. इतनी दफा हर इंटरव्यू में, like एक निजी लॉ फर्म में मैं काम करता था. तो I don't know if you named Ordignum yet. No, I very rarely do because of the controversies I carried. So I did not want anybody to get in trouble because of me. Any weight that is attached to you, you don't want to attach that. So even I think you say like an elite school and in private law firm. तो आज मैं सबको बता दूँ, Lyceum था और फिर उससे पहले सर माइकल्स था और उसके बाद ये एक्सेलर प्रोग्राम की डिग्री की लिकोल से, फिर बाहर पढ़ने चले गए 2 साल के लिए और फिर वापस आ गए पाकिस्तान. तो वही ना, फिर हम पढ़ा भी हम दोनों ने लॉ. हाँ, पढ़ा भी हम दोनों ने लॉ. सो आई फील लाइक हम हमारे पाथ्स और हम दोनों वकालत से हट के सारे काम कर रहे हैं. एग्जैक्टली. सो इवन इन टर्म्स ऑफ घर पे ताने ज्यादा पड़ रहे थे. नहीं, उसकी वजह से नहीं. मेरे अभी भी मेजोरिटी ऑफ द केसेस फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली, तो उसमें कोई बात नहीं है, प्रोबोनो है. और उसकी वजह यह थी यार कि जिस तरह आप खुद माशरे में चीज़ों को देखते हैं, जब बहुत ज़्यादा घुटन होती है तो आप कहते हो यार अब इशू रेज करना ही बहुत बड़ी बात है, प्रोटेस्ट करना ही बहुत बड़ी बात है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना ही बहुत बड़ी बात है, कथारसिस होता रहता है. और मेरे ख्याल में इतना ही आप कर सकते थे जब तक आप जिनके खिलाफ प्रोटेस्ट और मुजाहरे कर रहे थे वो दहशतगर्द तंजीमें थीं. बिकॉज अब आप TTP को तो जाके सुप्रीम कोर्ट में सू नहीं कर सकते ना, वो तो गेस्ट है ना. हाँ, उनके तो स्पोक्समैन गेस्ट हैं. बट वैसे नहीं कर सकते थे ना, आप प्रोटेस्ट मुजाहरे ही कर सकते. हाँ, थे और हुकूमत से कह सकते थे एक्शन लो. मगर जब उन चीज़ों के बाद अब कोई फेक इनकाउंटर होता है तो पुलिस को आप अदालत में ले जा सकते हैं. के इलेक्ट्रिक के खंभे से चिपक के कोई बच्चा मर जाता है तो के इलेक्ट्रिक को आप अदालत में ले जा सकते हैं. कचरा अगर नहीं उठा रही हुकूमत तो हुकूमत को आप अदालत में ले जा सकते हैं. सो द रीज़न आई हैव स्टार्ट फोकसिंग ऑन प्रैक्टिस नाउ इस के यार सिर्फ लोगों की मदद नहीं करनी, सिर्फ इशू हाईलाइट नहीं करना, कोई टैंजेबल रिलीफ कि उनको कुछ इंसाफ मिले भी, उसकी भी राह हमवार करें. इज दैट एन एवोल्यूशन ऑफ योर फिलॉसफी और डू यू फील लाइक इट्स अ चेंज? बिकॉज इट्स द आइडिया वॉज पहले फ्रॉम व्हाट आई हर्ड वॉज अ कैटलिस्ट फॉर चेंज. लेट्स ऑल गेट टुगेदर एंड मेक अ मूवमेंट. बट नाउ इफ यू आर फोकसिंग ऑन वन, लेट्स चेंज दिस पर्सनस लाइफ और लेट्स गिव दिस पर्सनस जस्टिस. You feel like that's a different philosophy? That's not a different philosophy because majority of the litigation I'm also doing right now is something jiske par jurisprudence kam hai. For example, fake encounter cases hum kar rahe hain. It became a big issue after the Nakibullah case. Uske baad 2-3 aur encounter case mere paas aaye jo ki main Nakibullah ke saath kar raha hu. They may not be as popular. But usse hua kya? Usse is case ko highlight karne se sirf Karachi ke andar 1 saal pehle Nakib ki death aur 1 saal baad Nakib ki death 75% कमी आ गई ऑफ पीपल गेटिंग किल्ड इन एनकाउंटर. पुलिस ने वही इनकाउंटर करना शुरू किए, वही गिरफ्तारियां डाली, मगर लोगों को बगैर वारंट बगैर जुर्म गोली मार के मारना बंद कर दिया. आई वुड अज्यूम दैट दे वुड गेट मोर इम्बोल्डेंड बिकॉज रावण मार को कुछ हुआ तो नहीं है अब तक. नहीं, बट देन अगेन द फैक्ट दैट एक बंदा जो है सस्पेंड था और सस्पेंड होते हुए डिसऑनरली रिटायर हो गया और उसने जितनी दुनिया भर में अपनी जदाद बनाई थी पूरी साल की सर जो करप्शन और चोरी के बाद, वो अब इंजॉय नहीं कर सकता. वो अब कैद अपने क्यों नहीं इंजॉय कर सकता? चूंकि वो पाकिस्तान के अंदर है, पैसा तो सारा बाहर है ना. अच्छा, सो जस्ट बिकॉज ही कांट लीव पाकिस्तान, दैट इनफ इज इनफ ऑफ अ डिटरेंट. That is not just enough of a deterrent. The fact is that Rao has not been acquitted of that case. ये शायद इस नौहियत का, in terms of other police officers, ये इस नौहियत का पहला केस है कि कोई एक्सपेक्ट नहीं करता था कि राव अनवार पे चार्ज फ्रेम होगा. FIR हो जाएगी, गिरफ्तारी हो जाएगी, बेले हो जाएंगी. जब चार्ज फ्रेम हो जाए फिर ट्रायल ने चलना है, फिर गवाहान ने आना है. द फैक्ट दैट ये इतना लंबा चल गया, द फैक्ट दैट इस पूरे दो अरसे के अंदर ये नकीब की फैमिली को नहीं तोड़ पाए, ये किसी को खरीद नहीं पाए, ये अपना कोई पैसा नहीं लगा पाए, ये केस रफा दफा नहीं कर पाए, ये पब्लिक इमेजिनेशन से इसे गायब नहीं कर पाए, इज द बिग हर्डल. उसके बाद के जो इनकाउंटर केसेज हैं, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ. एक लड़का नौजवान लाइन्स एरिया का मकसूद, उसको शहीद किया गया मेन शहर फैसल पे ओवर पॉलिटिकल इश्यूज, ओवर जस्ट पॉलिटिकल एफिलिएशन. वो जा रहा था अपने एक दोस्त के साथ एयरपोर्ट. दोस्त था रिक्शा ड्राइवर, पीछे उन्होंने सवारी बिठाई हुई थी. सुबह फजर का वक्त था तो रिक्शा ड्राइवर ने कहा दोस्त को, यार तुम साथ चलो, कंपनी होगी, वैसे ही कोई रश नहीं होता. वो दोनों चल पड़े, पीछे सवारी बैठी हुई है. रास्ते में उनको शरा फसल पे दो चोरों ने, डाकुओं ने रोका. वो फरार होना चाह रहे थे पुलिस से, उन्होंने रोका, रिक्शा रुका, वो रिक्शे में बैठ गए. रिक्शा आगे भाग रहा था,
پیچھے سے پولیس تعاقب کر رہی تھی, پیچھے سے پولیس فائرنگ کر رہی تھی, پولیس نے پولیس فائرنگ کرتی رہی, رکشہ الٹا جو آپ کی پی ایف بیس فیصل ہے, ایئر فورس بیس فیصل جو مین شہر فیصل پہ ایئرپورٹ جاتے ہوئے آتی ہے, اس کے سامنے رکشہ الٹا, تو لکیلی سی سی ٹی وی فوٹیج ہمارے سامنے تھا. رکشہ الٹتا ہے, دو ڈاکو رکشے سے باہر نکلتے ہیں, ان کے پاس اسلحہ تو ہے, اس میں گولیاں نہیں ہیں, نظر آ رہا ہے فوٹیج میں انہوں نے سرنڈر کر دیا. پولیس ان کو سائڈ پہ بٹھاتی ہے, ان دونوں کی کمر پہ فوٹیج ہے, گولیاں مارتی ہے, ان کو زخمی کرتی ہے, سائڈ پہ کر کے زمین پہ لیٹے ہوئے گولیاں مارتی, زخمی کرتی ہے. Why have you not released this footage online? This footage is already viral. It went viral. This is too much content going viral for us to keep tap of it. And when was this? یہ ہے جنوری 2018. اب اور سنیں, اب انہوں نے جن کو زخمی کیا وہ تو ہیں چور. اب چور کو زخمی کرنے پہ اور چور کو پکڑنے پہ انعام تو نہیں ملے گا, دہشت گرد کو پکڑنے پہ انعام ملے گا. تو پولیس کے ہی ساتھ, پولیس کی پارٹی میں جو فوٹیج میں نظر آ رہے ہیں, دو پرائیویٹ بندے ہیں, جو پرائیویٹ بندے پولیس کے غنڈے ہیں, جن کے ہاتھ میں غیر قانونی اسلحہ ہے, وہ رکشے کے اندر جاتے ہیں, رکشے میں جو رکشہ ڈرائیور ہے اور جو اس کا دوست تھا, اس کے اندر پانچ گولیاں مارتے ہیں, وہ اسلحہ پھر ان زخمی چوروں پہ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ چوروں کا اسلحہ تھا, اور ان چوروں نے ان رکشے والوں کو مارا جو کہ رکشے میں بیٹھنا چاہتے تھے, یہ تو ڈاکو بھی ہیں تو دہشت گرد بھی ہیں, اور ہم نے ان کو پکڑ لیا. دو دو لاکھ روپے ان کو اس وقت کے آئی جی سندھ سے انعام بھی مل گیا. پانچ مہینے تک سندھ پولیس کوشش کرتی رہی کہ ہم نے اس انکاؤنٹر کو اون کر لیا ہے, نقیب کا برا انکاؤنٹر تھا, یہ جو بچہ انتظار مارا تھا فیز ایٹ میں, اس کا آپ نے فوٹیج دیکھا ہوگا, یہ غلط انکاؤنٹر تھا, یہ اچھا انکاؤنٹر, ہم نے نام بھی دے دیا. چھ مہینے بعد فائنلی ایئر فورس بیس سے ہم نے سی سی ٹی وی فوٹیج نکلوا کے پبلکلی ایئر کرا دی. کیس چل رہا ہے, وہ چاروں پولیس والے سروس سے ڈسمس ہو چکے ہیں, اس وقت بھگت رہے ہیں کیس. بٹ ہاؤ ڈز شوٹنگ اے رکشہ والا چینج دیم فرام اے ڈکیت ٹو اے دہشت گرد؟ بیکاز اگر انہوں نے ایک سڑک کے اوپر, مین شہر فیصل کے اوپر, کسی انسان نے, دیٹس اے ٹیررزم چارج. چونکہ آپ ٹیررزم جب چارج آپ لگاتے ہو, آپ یہ بھی لگاتے ہو کہ اٹس ناٹ جسٹ انٹینٹ ٹو کانسیکوینس ایز ویل. آپ اگر سڑک پہ کھلے ہو کے, مجھے شہزاد سے لڑائی ہے, میں شہزاد کو گھر میں گھس کے بھی مار سکتا ہوں, مگر میں شہزاد کو ایک پبلک پارک میں جہاں پہ 500 بچہ اور بچے سارے کھیل رہے ہیں, وہاں چار گولیاں مار کے جاؤں گا تو میں دہشت پھیلا رہا ہوں اپنی. تو اس لیے اس زمرے کے اندر جو ہماری انٹینٹ اینڈ ٹارگٹ نا, سو لائک اگر لیٹس سے اگر میرا موبائل چوری کر رہا تھا کوئی, موبائل چوری کرتے ہوئے اس نے مجھے گولی بھی مار دی, دیٹس ناٹ ٹیررزم. وہ سکفل اگر ہوا نا, وہ اگر سکفل ہوا یا وہ ٹسل ہوا, تو ہمارے یہاں جو جورسپروڈنس ہے, ہمارے یہاں جورسپروڈنس کے اندر جو انہوں نے گراؤنڈز لے کیے ہوئے ہیں, کوئی بھی ایف آئی آر رجسٹر ہوتی ہے, وہ آج کی جورسپروڈنس بھی بن رہی ہے کافی ٹائم سے, ویدر دا پلیس واز اے پبلک پلیس, واز اٹ اے ڈبل روڈ, واز دے پیپل آؤٹ سائڈ, دا لوکیلٹی یو لکنگ ایٹ, بیکاز یو کین ناٹ بی کہ اس, آپ اتنے بھی غافل نہیں ہو سکتے کہ میں جب شہزاد کو یہاں پہ ماروں گا تو اس کا ریئیکشن کیا ہوگا. جب میں کسی سے موبائل چوری کر رہا تھا اور میری پرائمری نیت تھی موبائل چوری کرنے کی, اس کو مارنے کی نہیں تھی, تو انہوں نے وہ کیا. اور یہ جو لوگ تھے جو یہ جگہ جگہ, اچھا ان کے اوپر جو یہ ٹیررزم کیس ڈالا بھی انہوں نے, اس کی ملٹیپل ریزنز اور بھی تھی کہ یہ جو چور تھے یہ پولیس کی وردی پہن کے وارداتیں کرتے تھے, بٹ یہ صرف چوری کرتے تھے, ساری ہسٹری ڈال دی ہوگی نا, یہ صرف چوری کرتے تھے, یہ کسی کو مارتے نہیں تھے. ان کو پہلے قاتل بنایا, پھر قاتل کے بعد دہشت گرد بنایا. اچھا وہ جو دو چور تھے جن کو زخمی کیا تھا, ان میں سے ایک اپنے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے مر چکا ہے, جس کو کہا گیا پولیس نے کہ فیئر انکاؤنٹر میں مارا گیا, دوسرا جیل میں ہے ابھی تک, جو کہ اس جعلی پرچے کو بھگت رہا ہے جس پہ اس پہ دہشت گردی کا الزام ڈالا ہے, ویٹنگ کا کہتے ہیں کرمنل ٹرائل, اور ان پہ الگ پیرلل ٹرائل چل رہا ہے. اوکے, سو ڈو یو تھنک دا پارٹ آف دا ریزن کہ اس کو کوئی ٹریکشن آن لائن نہیں ملی, کہ ہم خود اتنے ڈی سینسٹائز ہو گئے ہیں کہ موسٹ پیپل آئی ووڈ ازیوم, آنیسٹلی میں نے لٹرلی آن لائن کلپس بھی دیکھی ہیں کہ جی موبائل چوری کر رہا تھا, ونس ہی واز اسکیپنگ سم بڈی شاٹ ہم اینڈ یو سیلیبریٹ دیٹ. Do you think in terms of mass consciousness, if the police shoot a mobile chore in a fake encounter, public support milegi usko ya people would be like nahi bahut acha kiya? Yahan pe choron ko to nahi mara na fake encounter mein, yahan to choron ko dehshatgard banane ke liye ek rickshaw driver uske dost ko bhi maar diya jo chori nahi kar rahe the, jo props the, jo police ke liye props the. That is a very clear violation. Haan. But let's say اس کیس کو اتنی سپورٹ اس لیے نہیں مل رہی کہ جو انوالوڈ ہے وہ موبائل چور ہے. اس کو آپ ذرا ایشو کو بڑا کر دیں, ایشو کو بڑا کر دیں. جو بروکن سوسائٹی ہوتی ہے نا, بروکن سوسائٹی کا جو سپر کاپ ہوتا ہے وہ بھی چلبل پانڈے ہوتا ہے. یعنی کہ جب وہ ٹھیلے سے سیب اٹھاتا ہے تو وہ ٹھیلے والے کو پیسے نہیں دیتا, ٹیکنیکلی ایک ویلن ہے, مگر بڑے چور کو جا کے پکڑے گا. رابن ہوڈ, رابن ہوڈ قانون توڑتا ہے غریبوں کی مدد کرنے کے لیے. رابن ہوڈ تو ہمارے ہیروز ہیں نا پاکستان میں. تو ہمارے ایک بروکن سوسائٹی ہے, ہمارا ایکسپیکٹیشن بہت کم ہے, ہمارا کچھ ہمیں ریلیف مل جائے نا ہم اسے سیلیبریٹ کرتے ہیں. اب لوگ چور ہیں, تنگ آئے ہوئے موبائل چوروں سے, تو لوگ کہتے ہیں مارو. جب تاجروں کو بھی پاکٹ مار ملتا ہے, کراچی میں واقع ہوئے تاجروں نے زندہ جلایا لوگوں کو, بے ہوش کر کے نالے میں ڈال دیا, بندہ ڈوب کے مر گیا, چوری کی سزا موت تو کہیں نہیں ہے نا. دوسرا,
ہمارے آپ یہ بھی دیکھیں کہ اتنی بروکن سوسائٹی ہے, اتنی بروکن سوسائٹی ہے کہ 21ویں صدی میں یہ ملک ہے کیلنڈر کے حساب سے. ایشوز کے حوالے سے یہ ایشو آج بھی 18ویں صدی میں. ہمارے ایشوز کیا ہیں؟ ابلتا ہوا گٹر, کچرا نہ اٹھنا, سڑکوں میں کھڈے. یہ ایشوز اب نہیں ہیں ڈیولپنگ کنٹریز میں بھی, ماڈرن اسٹیٹس میں یہ ایشوز نہیں ہے. ریسائکلنگ ایک ایشو ہے, ڈسپوزل ایک ایشو ہے, ویسٹ کلیکشن ایشو نہیں ہوتا. اور ہمارا اس میں کیا ہوتا ہے, جب الیکشن ہوتا ہے تو الیکشن کیمپین میں جو بندہ کارنر میٹنگ کرنے آ رہا ہوتا ہے وہ ایک ٹریکٹر لے کے آئے گا, اس دن آپ کے سامنے وہ کچرا اٹھائے گا اور لے جائے گا. ٹیکنیکلی اس عوام کو کہنا چاہیے کہ بھائی یہ تو کیمپین پوائنٹ ہونا ہی نہیں چاہیے. یہ کچرا تو آل دا ٹائم ہے, آل دا ٹائم, ایوری ٹائم, فار ایوری ون صاف ہونا چاہیے, بی ہو ایور اٹ از ان پاور. مگر ہم اس چیز کے اوپر کہ دیکھو آج ہمارے گھر سے کچرا اٹھ گیا, دو دن کے لیے بو نہیں آ رہی, مجھے ووٹ دے دو. اینڈ پیپل آر بیکاز فرسٹریٹڈ, دے بی لائک ہم یہ ایڈمٹ ایکسیپٹ کر رہے ہیں. ابھی تو اتنی اچھی سوشل میڈیا کیمپین چل رہی ہے کلین کراچی کی, جو پولیٹیکل پارٹی ایک چلا رہی ہے. میں اس کیمپین کو سپورٹ کرتا ہوں, اس کے ایک ڈفرنٹ ریویوز ہے. اس میں فرق ہے, اس میں فرق یہ ہے کہ یہ کیمپین شروع کی ہے فیڈرل گورنمنٹ نے. فیڈرل گورنمنٹ کی یہ جاب جو بنتی ہے وہ بنتی ہے کے پی ٹی پراپرٹی پہ, جس منسٹر نے شروع کیا ہے. کے پی ٹی کو ہر وقت صاف کرنا, 24 گھنٹے صاف کرنا ان کی ذمہ داری, جو کہ وہ نہیں کرتے. اس حد تک میں کہوں گا کہ یہ پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ ہو سکتی ہے. مگر اوور آل میں اس کیمپین کو کیوں سپورٹ کرنا چاہوں گا, دیکھیں ایک اور چیز بھی ہوتی ہے. دیوار پہ چاکنگ ہوئی ہوگی تو کوئی کھڑا کر کے اس پہ یورینیٹ بھی کر دے گا, اور جب یورینیٹ کر دے گا اور پان کی پیک پھینک دے گا تو آپ اور میں جا کے کچرا بھی ڈال دیں گے. ہمیں کراچی کو اتنا غلیظ دیکھنے کی عادت ہو گئی ہے کہ ہم کراچی کو صاف امیجن نہیں کر سکتے. اگر پولیٹیکل آپ اسپیکٹ ہٹا دیں, آئی سپورٹ دی کیمپین, میں اس پہ بھی آ رہا ہوں نا, بٹ دی آئیڈیا آف دی فنڈز کمنگ فرام یو, اس پہ بھی بات کر رہا ہوں. میں اس پہ بھی بات کر رہا ہوں کہ ایک تو پہلی بات, وی ناؤ نیڈ ٹو امیجن کراچی کلین اینڈ پرہیپس فار دا چینج سی اٹ. اور شاید ایک بار جب ہم خود مل کے کراچی صاف کریں گے نا, حکومت کے لیے, سندھ حکومت کے لیے, تو ہمیں جب تکلیف ہوگی اسے دوبارہ گندا ہوتا دیکھتے ہوئے, چونکہ ہم نے دیکھا ہوگا یار یہ صاف ہو کتنا پیارا لگتا ہے شہر, تو ایک تو ہمارے ذہن میں وہ بھی آ گیا کہ یار یہ شہر صاف نہیں ہو سکتا. اب چونکہ جب بھی آپ نے سنا ہوگا پچھلے 5-10 سال میں پولیٹیشنس کو وہ کہتے ہیں جی بڑے مسئلے ہیں, انکروچمنٹ ہے, یہ ہے, وہ صاف نہیں ہو سکتا. تو کم سے کم سیاست کا, سیاستدان کا پرائمری کام کیا ہے؟ عوام کو ہوپ دینا. بہت ساری چیزیں ہوپ پہ لے کے چلتے ہیں, انہوں نے ہوپ دی. اب جہاں تک فنڈس کی بات ہے, کراچی کے اندر سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ سندھ حکومت میں ہے, فیڈرل گورنمنٹ کے پاس نہیں ہے, شہر کی حکومت کے پاس نہیں ہے. اس کے فنڈز بھی سندھ حکومت سے آتے ہیں. کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ بھی سندھ حکومت کے پاس ہے. گٹر اگر بند ہے, گٹر کی لائنیں صحیح نہیں ڈلی ہوئی, وہ بھی سندھ حکومت کے پاس ہے. کیمپین کے ساتھ کی فیڈرل گورنمنٹ نے. فیڈرل گورنمنٹ جو ہے ٹیکنیکلی وہ جو نالے صاف کر رہی ہے یا جو گٹر صاف کرے گی یا جو کچرا اٹھائے گی, اس کی بھی اجازت سندھ گورنمنٹ سے لینے کی ضرورت ہے. مگر آپ سندھ گورنمنٹ کی اجازت کے بغیر کچرا نہیں اٹھا سکتے. وہ تو انڈر پولیٹیکل پریشر سندھ گورنمنٹ نے کو اجازت دی ہے. یو آر اگنورنگ دی سوشل پولیٹیکل ریالٹیز ایز ویل, رائٹ, کہ ا لاٹ آف دس پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ, ٹھیک ہے, جس طرح آپ گندے نالے کی بات کر رہے ہوتے ہیں, دیر پیپل ڈائنگ ان دی رینز, دیر آر سیریس ایشوز, دیر آر سیریس انفراسٹرکچر پرابلمس. آل یو گیٹ از ون پولیٹیکل پارٹی posting a picture of a ganda nala in Peshawar and one political party posting a ganda picture of a ganda nala in Karachi and using it to score points against each other. Shouldn't we force our government to come up with laws where the federal and the provincial government can work together to actually fix what is their job, as opposed to running a private campaign which seems more optical than افیکٹو. دیکھیں ہر چیز کے فائدے اور نقصانات ہوتے ہیں. 18ویں ترمیم کا فائدہ یہ ہے کہ صوبوں کو اختیار مل گیا, نقصان یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اختیار مل گیا. اسی کے اور میں اس لیے بات کروں گا, آئی ڈو گیو پی پی وی ا لاٹ آف کریڈٹ فار پاسنگ دی 18th امینڈمنٹ اینڈ آئی ایم ویری سکیئرڈ آف دی ریورسل آف 18th امینڈمنٹ. ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہے کہ ٹھیک ہے, انہوں نے 18ویں ترمیم پاس کر دی, آئین کی روح سے انہوں نے کام کر دیا. اس کا کریڈٹ بھی میں پیپلز پارٹی میں کچھ لوگوں کو دینا چاہوں گا, لائک پیپل لائک رضا ربانی. مگر اس پاور کو جو آپ لے کے آئے, دیکھیں پاور دی جاتی ہے ایک انٹینٹ سے, میری زندگی آسان کرنے کے لیے اختیارات لو صوبوں میں, صوبے والوں کی زندگی آسان کرنے کے لیے, مشکل کرنے کے لیے نہیں. آپ نے اختیار لے بھی لیے مگر آپ ذمہ داری بھی نبھانا نہیں چاہتے. آپ نے جب 18ویں ترمیم لائے, کراچی کے ساتھ ہوا کیا, 2010 تک یہاں پہ لوکل باڈی تھی. آپ 2002 میں جب ڈکٹیٹر مشرف آیا, میں ڈکٹیٹر کا حامی نہیں ہوں, بٹ دین اگین دیکھیں ہمارے یہاں کبھی بھی نہ جمہوریت رہی ہے, ہی یوز دی لوکل باڈی گورنمنٹس ٹو انڈرمائن پولیٹیکل پارٹیز. ہمارے یہاں نہ کبھی جمہوریت رہی ہے, نہ ہمارے یہاں کبھی ڈکٹیٹرز رہے ہیں. ہمارے یہاں ہمیشہ انڈیویجولز رہے ہیں, اور جو انڈیویجولز اور جو کلٹس چاہتے ہیں وہی ہوتا ہے. پارٹیز وہ ہوتی ہیں جہاں لوور لیول پہ بھی ڈسینٹ ہو. دیٹس اسیومنگ دیئر از ناٹ اے ڈیپ سٹیٹ. نہیں, بات وہ نہیں ہے. ڈیپ سٹیٹ کو آپ ہٹ دیں, میں لوکل باڈی سے بات کر رہا ہوں. لوکل باڈیز میں ڈیپ سٹیٹ کا کودے گی. 2002 میں مشرف صاحب آئے, ان کی کچھ اچھی باتیں بھی تھیں. انہوں نے کام کیا, انہوں نے کے ڈی اے کو اور کے ایم سی کو مرج کر دیا.
یہ الگ الگ دفاتر تھے, ایک ہی دفاتر ہو گئے, تمام کراچی کے ایڈمنسٹریٹو ایشوز ایک ہی جگہ ایک ہی بلڈنگ میں سالو ہونا شروع ہو گئے. اس کو پہلے نعمت اللہ خان نے ٹیک اوور کیا, پھر اس کو مصطفیٰ کمال نے ٹیک اوور کیا. 2010 میں 18ویں ترمیم کے بعد جب کہ لوکل باڈیز پروونشل ڈومین بن گیا سارا, سندھ حکومت نے یہاں پہ ڈیزالو کر دی اسمبلی, یا لوکل گورنمنٹ ڈیزالو کر دی. اور جو آج سلیکٹڈ چیختے رہتے ہیں, کراچی کو ایک سلیکٹڈ کمشنر نظام کے تحت ایک اپوائنٹی لا کے بٹھایا جس نے 6 سال تک کراچی چلایا, اور 2010 کے اندر ہی کراچی کی بربادی شروع ہو گئی تھی جس کو ہم آج بھگت رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں جو کچرا جمع ہونا شروع ہو رہا ہے. 2016 میں جب لوکل باڈی الیکشنز ہو بھی گئے اور ایک نئی گورنمنٹ آ گئی جس میں وسیم اختر صاحب میئر بن کے آئے, اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوا, چونکہ الیکشنز کرانے سے پہلے ہی سندھ حکومت نے ایک لا پاس کیا جس لا کے تحت کے ایم سی کی بہت ساری پاورز لے لی گئیں. کے ایم سی اور کے ڈی اے کو دوبارہ علیحدہ علیحدہ کر دیا گیا, تو کے ڈی اے اپنی ساری پاورز لے کے علیحدہ ہو گیا. کراچی کے اندر پھر ایل ڈی اے بنی, لیاری ڈیولپمنٹ اتھارٹی, لیاری کو علیحدہ کر دیا گیا, کے ایم سی سے لے لیا گیا. ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی, ملیر علیحدہ کر دیا, وہ بھی کے ایم سی سے لے دیا گیا. کنٹونمنٹ ویسی 56 کراچی میں وہ الگ ہو گئے, کے پی ٹی الگ کراچی میں وہ الگ ہو گئے. اتنے سارے بیوروکریٹک جو آپ نے ہیسلس کریٹ کیے, کیوں کیے مجھے بتائیں؟ یہی آج کام لاہور میں کیوں نہیں ہوتا؟ کیوں؟ چونکہ جو لاہور میں پنجاب کی رورل ایریا سے پارٹی آتی ہے نا, وہ پارٹی اربن ایریاز میں بھی آتی ہے. وہاں رورل اور اربن کا پاور کنیکشن ہے, یہاں رولر اور اربن کا پاور کنیکشن نہیں ہے. ایم کیو ایم جیتتی رہی ہے کراچی سے, حیدرآباد سے, میرپور خاص سے, سکھر سے, جہاں سے پیپلز پارٹی نہیں آتی. یہاں پہ اگر آپ لوکل باڈی اسٹرانگ کر دیں گے اور یہ لوکل باڈیز پہ پرفارم اگر کرنا شروع کر دیں لوکل باڈیز فنڈس کے ذریعے, تو آپ کے لیے وہ ایک ایشو بن جاتا ہے. میں آپ کو اس سے ایگزامپل دیتا ہوں. اب کیا ہوا, 2018 کا الیکشن ہو گیا, رولر پنجاب میں اور باقی جگہ ایم پی اور ایم این اے کی پوزیشنس کے اوپر آ گئی پی ٹی آئی میجورٹی, مگر لوکل باڈی الیکشن تو 2016 میں ہو چکے تھے, وہاں نون لیگ تھی. اب یہ نون لیگ اور پی ٹی آئی اپنے رشتہ کیسے نبھاتے؟ تو پی ٹی آئی نے سوچا, یار یہ نون لیگ والوں کو تو نہیں فنڈ دے رہا میں پنجاب میں کام کرنے کے لیے, یہ تو سارے اگر ان کے کاؤنسلر کام کریں گے تو نون لیگ کی تو واہ ہوتی رہے گی. تو ایسا کرتے ہیں, ہم لوکل باڈی ریفارمز لاتے ہیں, اور ریفارمز کے نام کے اوپر جو کہ اچھے ریفارمز تھے, انہوں نے 56,000 الیکٹڈ لوکل باڈی آفیشلس اس مئی میں 2 مہینے پہلے گھر بھیج دیا. بٹ دیٹس پریسائسلی وائی آئی ایم ٹرائنگ ٹو گیٹ ایٹ نا, کہ جب فیڈرل صرف اپنا نام بنانے کے لیے, کریڈٹ لینے کے لیے انٹروینز ان ٹو سم تھنگ وچ مے بی دا جورسڈکشن آف دا لوکل باڈی. جس طرح پنجاب کو بھی عادت ہے کہ سیالکوٹ میں اگر پانی بھر گیا ہے تو شہباز شریف صاحب آ جائیں گے نالے میں تصویر کھنچوانے کے لیے. دیٹس ناٹ ہز جاب, دیٹس ناٹ دا چیف منسٹرز جاب. وی شوڈ آئیڈلی بی ایمنگ ٹو ورڈز اسٹرینتھننگ لوکل باڈی گورنمنٹس اینڈ گیونگ دیم دیٹ پاور. مجھے بتائیں, ہر ایک حادثے میں پاکستان کے ٹیلی ویژن پہ بندہ اپیل کرتا ہے, پہلے کیانی سے کرتا تھا, پھر راحیل شریف سے کرتا تھا, باجو سے کرتا ہے. پوسٹرز بھی لگتے ہیں یار, پوسٹرز بھی لگتے ہیں. از اٹ دیئر جاب؟ میں نہیں پڑھ رہا اس میں ان کی جاب کیا ہے اور کیا نہیں ہے. مجھے بتائیں, از اٹ دیئر جاب؟ ایک بندہ سڑک پہ مر گیا, وہ جعلی انکاؤنٹر میں مرا, وہ گاڑی سے مرا, وہ کے الیکٹر کے کھمبے سے مرا. اس سے جب آپ انٹرویو کریں گے, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, کس سے اپیل ہے؟ وزیر اعظم اور چیف جسٹس سے پہلے بولے گا جنرل باجوا صاحب میرے لیے کچھ کریں. پالیٹکس از اباؤٹ, ایک سیکنڈ رکے نا, ہم پریکٹیکلی چیزوں کو سمجھیں. اٹس ناٹ اباؤٹ واٹ یو اینڈ آئی بلیو, پالیٹکس از اباؤٹ پرسیپشن. جب آپ کا گٹر ابل رہا ہوتا ہے نا, آپ سیدھا سوچتے ہو میرا ایم پی اے کہاں ہے, میرا ایم این اے کہاں ہے. اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے, پرسیپشن چینج کرنی ہے کہ یو گو ٹو یور لوکل باڈی. جب تک یہ پرسیپشن چینج نہیں ہوگا, سیاست دانوں کو اپنی سیاست بچانے کے لیے, اپنے ووٹر کو ہیپی کرنے کے لیے, اگر فوٹو سیشن کرنے ہیں وہ کر دے. آئی ڈونٹ مائنڈ فوٹو سیشنز ایز لانگ ایز دی ورک از ڈن, ایز لانگ ایز دی ورک از ڈن آئی ڈونٹ کیئر. دیکھیں فیتا کون کاٹتا ہے, مجھے اس میں کبھی انٹرسٹ نہیں رہا. پل تعمیر ہونا چاہیے. شہباز شریف اسکول آف پالیٹکس سے ہیں. میں شہباز شریف اسکول آف پالیٹکس سے نہیں ہوں, میں پریکٹیکل اسکول آف پالیٹکس. ہی گاٹ ورک ڈن. میں پریکٹیکل اسکول آف پالیٹکس سے ہوں. دیکھیں شہباز شریف کا ایشو کیا تھا, شہباز شریف واز گڈ وائل شہباز شریف واز دیئر, بٹ شہباز شریف جو ماڈل کھڑا کر رہا تھا وہ تھا بہت زیادہ سینٹرلائز پاور. لوکل باڈیز کے ہونے کے باوجود بھی وہ ہر جگہ خود نظر آتے تھے. دیٹ از ناٹ اے سسٹینیبل پاور, بیکاز اٹ از نو گارنٹی کہ اگر دوبارہ نیو لیگ حکومت میں آتی ہے, شہباز شریف از گون اینڈ از اے نیو چیف منسٹر, اس کے پاس وہی وگر ہوگا, وہی پاور کے رولز ہوں گے, بیکاز نواز شریف ڈز ناٹ آپریٹ دیٹ وے ان دا فیڈرل لائک شہباز شریف ڈڈ ان دا پروونشل. تو پالیٹکس پرسنالٹیز کے ارد گرد نہیں گھوم سکتی, بٹ وہ تصویریں کھنچانے والا ماڈل نہ شہباز شریف نے پیدا کیا تھا نہ ان کے ساتھ ختم ہو گیا, وہ ان سے بہت پہلے کا ہے اور ان کے بعد بھی چلتا رہے گا, چونکہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کرتے ان چیزوں کے اوپر. تو جہاں پالیٹکس سکورنگ کی یا پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی بات کرتے ہیں, وہ میں یہ کہوں گا کہ پنجاب پچھلے 3 مہینے سے لوکل باڈی لیول کے اوپر انڈر ریپرزینٹیڈ ہے. ای سی پی کہتا ہے کہ اگلے 1 سال تک لوکل باڈیز الیکشن نہیں ہو سکتے, اور کراچی کے اندر پی ٹی آئی لوکل گورنمنٹ کے حقوق نہیں ہے, اس کا رونا رو رہی ہے.
اس تناظر میں اگر آپ دیکھیں گے تو ہاں پی ٹی آئی اپنی پالیٹکس کھیل رہی ہے, مگر ایز اے کراچی آئٹ آئی وانٹ ٹو سی اے کلین کراچی, آئی وانٹ ٹو بلیو دیٹ دیر کین بی اے کلین کراچی, اینڈ آئی وانٹ ٹو سی آفٹر کراچی از کلینڈ کین دا سین گورنمنٹ ایٹ لیسٹ مینٹین اٹ. اینڈ ڈیورنگ دس کلیننگ یو ول کم اکراس آل دوز ایڈمنسٹریٹو ایشوز کہ کہاں انکروچمنٹ ہے, کہاں مافیا ہے, کہاں چوری ہے. ایڈمنسٹریٹو ایشوز سالو نہیں کریں گے آپ, ایک دفعہ تو صاف کر دیں گے. But that's a very temporary solution, right? کہ آپ نے ایک دفعہ تصویر کھچالی صاف کر کے, فیڈرل کا ڈومین نہیں ہے, ایکچولی وہ سالو نہیں ہے, فیڈرل کا ڈومین نہیں ہے. اگر آپ نے فیڈرل کو اکاؤنٹیبل کرنا ہے 24 گھنٹے نہ ہو دو ہفتے کی نہیں, 24 گھنٹے کی صفائی ہر وقت, وہ کے پی ٹی کی پراپرٹی ہے. ویسے فائنلی انف صبح اگر میں شارع فیصل پہ چلے جاؤں تو انہوں نے لوگ کھڑے کیے ہوئے ہوتے ہیں جو جھاڑو مار رہے ہوتے ہیں, ہاں, جو مٹی ایک سائڈ پہ کرتے ہیں اور پھر ہوا چلتی ہے اور مٹی واپس آ جاتی ہے. نہیں, ساتھ میں وہ واشر بھی کبھی کبھی نکل رہے ہوتے ہیں کبھی کبھی, بٹ موسٹ سڑکیں ان کراچی لٹرلی کسی انسان کی, میں اس کی کوئی نوکری نہیں چھیننا چاہ رہا, بٹ اٹ ریئلی ڈز سیم لائک ان لوگوں کو بس نوکری دینی تھی جو صرف وداؤٹ اینی تھنگ ایلس ایک جھاڑو لگا رہے ہوتے ہیں. دیکھیں آپ اس کو بھی چھوڑ دیجیے, مٹی ادھر سے ادھر ہو رہی ہوتی ہے, آپ اس کو بھی چھوڑ دیجیے. یہ بڑا ایک تو ہم لوگ بہت عجیب لوگ ہیں نا, آئی تھنک ہم لوگ بہت ساری باتیں کہتے ہیں جو کہ ہم بلیو نہیں کرتے, بٹ وین وی آر پٹ آن دا اسپاٹ وی آر فورس ٹو سے. جب ایک بچی ہماری تصویر آ جائے نیوز فیڈ پہ, ایک بچی لال پیلی ہوئی ہوئی ہے, تو ہم ڈومیسٹک لیبر اور چائلڈ لیبر پہ باتیں کرنا بہت شروع کر دیں گے, بیکاز ہماری نیوز فیڈ پہ آ گئی, ہمارے سارے دوست کمنٹ کر رہے ہیں, ہمیں بھی دیکھ رہے ہیں, ہم نے کوئی اسٹیٹس لگایا, کوئی پوسٹ دکھایا کہ نہیں لگایا, بٹ وی ایکچولی بلیو ان اٹ. بیکاز آپ چھوڑیں کے ایم سی, سی بی سی جو کنٹونمنٹ منسٹری آف ڈیفینس کے نیچے آتا ہے, ملٹری کی بڑی اس میں انوالومنٹ ہے, آپ نکالیں زمزمہ کا چکر لگائیں, کلفٹن کا چکر لگائیں, جو کلفٹن کنٹونمنٹ کام کرتی ہے, 15 سال کے بچے آپ کو سی بی سی کی شرٹ پہنے کام کرتے نظر آئیں گے. انڈر ایج لوگ جو کہ امپلائڈ نہیں ہیں, تھرڈ پارٹی کانٹریکٹر کے ذریعے آئے, اس مد میں کیا ہوتا ہے, ڈائریکٹ آپ کی جو منیمم ویج ہے وہ اچھی خاصی بنتی ہے جو لا کے تحت ہے, مگر آپ تھرڈ پارٹی کانٹریکٹر لے کے آتے ہیں, آپ منیمم ویج نہیں دیتے, کم تنخواہ پہ غیر قانونی کم عمر بچے اس وقت سی بی سی کی پراپرٹی میں جھاڑو لگا رہے ہیں. اب یہ بات کرو کہ جھاڑو صحیح لگ رہا ہے کہ نہیں, جو لگا رہا ہے وہ اسے نہیں لگا, اسے اسکول میں ہونا چاہیے. لگوا رہے ہیں جس سیمز لائک اس لیے لگوا رہے ہیں چونکہ آپ اور میں آپٹکس نہیں, چونکہ آپ اور میں اس چیز کے اوپر روک کے پوچھتے نہیں ہیں کہ یہ انڈر ایج بچہ سڑک پہ کر کیا رہا ہے. ہم صرف تب بولیں گے جب اسی بچے کی تصویر کوئی ایک انسان وائرل کر دے گا, سارے اخبار اس پہ لکھنا شروع کر دیں گے, کوئی نیوز شو کے اوپر سما کے جیو کے بیٹھ کے بلا لیں گے اس جنیٹر کو کہ جی آپ کی تصویر بڑی وائرل ہوگی, بیٹا آپ کیا کرتے ہو, کہ اسکول جانا اچھا لگتا ہے, امی اسکول بھیجتی ہیں, یہ سوال شروع ہو جائیں گے, تب اور آپ میں کہیں گے یار یہ بڑا غلط ہو رہا ہے. گڈ لوکنگ دیکھتے ہوئے ہم کچھ نہیں کہیں گے. اف ہی واز اسپیشلی اف ہی از گڈ لوکنگ دیٹ ول گو وائرل. دس ویسے برنگز اس ٹو اے نائس سیگوے ٹاکنگ اباؤٹ سوشل میڈیا. کیا وقار زکا سے پھڈا چل رہا ہے, واٹس دا ٹرو اسٹوری, واٹس ہیپننگ؟ کوئی لڑائی نہیں ہے, میں آئی تھنک اس کے اوپر اپنا جواب دے چکا ہوں. تصویر ڈن وقار زکا پٹ ا کاپی رائٹ کلیم آن یو اینڈ گاٹ دی ویڈیو ڈاؤن. وہ آئے کا کہتے ہیں روٹ ٹو یوٹیوب اینڈ یوٹیوب ریسپونڈڈ, اینڈ جو ان کے جو منیمم ہوتے ہیں 10 working days جو سامنے والی سائٹ کو دیتے ہیں, آئی تھنک وہ جب ختم ہو جائیں گے تو ویڈیو وڈ بی بیک اپ. دے مائٹ جسٹ, بٹ یوٹیوب ڈڈ ریسپونڈ ٹو می اینڈ سے کہ دے ڈڈ اگری ٹو می دیٹ دس واز ا فیئر یوز اف کنٹینٹ, سو دے مائٹ جسٹ because YouTube tends to not get into these battles, it's just easier for them to not get sued themselves, so they're like aap dono aapas mein solve kar le. Point being, what is the issue right now? So the issue was the clip went viral, the woman claimed that this man raped my child. What actually happened? Dekhiye wo baatein pehle, ek cheez hai reality show jisme kirdaar hote hain, اور وہ کردار کیا کر رہے ہیں, کب لڑ رہے ہیں, کب رو رہے ہیں, کیا بات کر رہے ہیں, آپ دکھاتے رہے ہیں, اور اس کی ایک آڈینس ہے, اور لوگوں کو یہ کھرک ہو رہی ہے کہ اب اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اب اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, بیکاز ایک انٹرٹینمنٹ بن گئی ہے. اور ایک ہے ایکٹیویزم, اور ایکٹیویزم میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک کیس ہائی لائٹ کرتے ہیں, دین یو ورک آن اٹ کیپنگ ویری سیف اینڈ شیور کہ آپ جس کے لیے کام کر رہے ہیں اس کا ویلفیئر پروٹیکٹیڈ ہو. ٹھیک ہے, ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے, ایک ماں کہہ رہی ہے کہ جی میری بچی کا ریپ ہوا ہے, تو اونلی وے ٹو فائنڈ دیٹ آؤٹ کہ کچھ ہوا ہے کہ کس نے کیا, یہ بات نہیں ہو رہی, ہوا ہے کہ نہیں ہوا, از این ایم ایل او رپورٹ. ایک ایم ایل او رپورٹ ہوتی ہے, اور ایم ایل او رپورٹ میں آتا ہے کہ ہاں جی ہوا ہے. اب پلیز نوٹ, کوئی بھی میڈیکو لیگل آفیسر یہ نہیں لکھتا رپورٹ کے اندر لفظ کہ ریپ ہوا ہے, بیکاز اس کو نہیں پتا کہ جب یہ ہو رہا تھا نیت کیا تھی لوگوں کی. وہ یہ کہتا ہے کہ انٹر کورس ہوا ہے, پینیٹریشن ہوئی ہے. زیادہ سے زیادہ کہتے گا کہ جی چوٹوں کے نشان نظر آ رہے ہیں وہاں پہ ان جگہوں پہ, تو یہ فورس انٹر کورس تھا, اس کے اندر بھی ضروری نہیں کہ ریپ ہو, اٹ کوڈ سٹل بی این پیشنیٹ ایکٹ آف لو واٹ ناٹ. اب اگر بچے کی عمر 16 سال سے کم ہے, تو پاکستان کے قانون کے مطابق جس طرح بے شک آپ کو ڈرائیونگ آتی ہو,
مگر اگر 18 سال سے کم ہے تو الیگل ہے. اسی طرح بے شک آپ نے کسی کو رضامندی دی ہو 16 سال سے کم عمر میں کہ آئیں سیکس کریں, وہ پھر بھی ریپ کہلائے گا. It's very important point for people listening. If minors cannot give consent. If you're under 16, if you're having sex, that would unfortunately qualify as rape if somebody wants to challenge it. Be it the girl's parents or anybody. ٹھیک ہے. دوسری بات, if it goes to court, that is. دوسری بات, جب یہ incident ہو گیا, ہم نے تو کہیں نہیں کہا کہ کون ہے اور کون نہیں ہے. میرا ابھی بھی سارا کانٹینٹ پڑا ہوا ہے, میں نے ڈیلیٹ نہیں کیا. وہ کام ہو گیا, ہم نے ایم ایل او رپورٹ ریز کر دی. ایم ایل او جب رپورٹ ریز کی تو ویری نیکسٹ ڈے, جو میں نے ایک طویل 40 منٹ کا ویلاگ بنایا ہے, اگین ہم کا کہتے ہیں بیوقوف تو نہیں ہے, لوگ ہم سے بھی رابطہ کر رہے ہوتے ہیں. مجھے وہ آئیں ویڈیوز جو پہلے 2014 کی والدہ کی تھیں, میں نے وہ ویڈیو بھی دیکھی جو والدہ بندے کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کے عجیب حرکتیں کر رہی ہیں, جس پہ وہ الزام لگا رہی تھیں ریپ کا. Which I sort of think doesn't prove anything for the, It proves what? That the mother is not providing a safe environment for the child. By sitting on the guy's lap in the car or kissing the husband or... It was not her husband. Okay, kissing the boyfriend. Boyfriend. But why are you passing a value judgment on the woman for because that? Because I'll tell you why. You are again at the same time accusing that very same man to have come and did whatever with the daughter she did. If that was a guy who you are accusing as a gunda of the ilaka, jo khud ka apne apne bayan mein, ki ji ye tang karta hai, ye masle karta hai, ye gharon pe aata hai, ye mujhse ye karta raha, ye cheezein wagaira karta raha, تو آپ اپنے گھر میں اپنی سیف انوائرمنٹ میں, چونکہ جب ہم ماں سے ملے جنا اسپتال میں, ماں نے مجھے کہا کہ جی میرے گھر میں اس کا آنا جانا تھا, میں اس کو خود ہی بلاتی تھی اور میری غلطی تھی. بوائے فرینڈ تھا ان کا؟ نہیں تھا نا, یہ بھی نہیں تھا. فار سم لوکل دے ور ان سم سارٹ آف اے ریلیشن فار لوکل مینٹیننس اینڈ فائنینشیل پرپسز, جو بھی چل رہا تھا. دیٹ از ناٹ این انوائرمنٹ where you bring up a child or expose him. Sure, Jibran, but there might be other extenuating circumstances. Ya to is kahani ko mukammal hone dein ya hum policy pe target karenge. Hum policy baat pe argue karenge. Mujhe thoda taajub ho raha hai ki nahi, pehle kahani mukammal hogi, pehle kahani mukammal hogi phir aap policy pe argue kar lijiyega. Theek hai, humne ye socha ye dekha ki ek to jo wo argument, dusra یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے کہ 4 سال پہلے اسی عورت کی, اسی بچی کی, ایک اور بچی کے ساتھ یہ واقعہ ہوا تھا اور اسی طرح رو رہی تھی, اور اس کے بعد وہ غائب ہوگی منظر عام سے. سمپل تھنگ تھی, وی وینٹ ٹو دا نیشنل کمیشن آف ہیومن رائٹس, وی ڈیڈ ناٹ میک اینی پبلک اسٹیٹمنٹ اباؤٹ دس. ان فیکٹ وی ریپیٹڈلی پبلکلی سیڈ دیٹ ماں کے کیریکٹر کی وجہ سے اس کیس کو ڈائلیوٹ نہ ہونے دیں. جو بھی کچھ ماں نے کیا ہے, جو کچھ ماں کرتی رہی ہے یا نہیں کرتی رہی ہے, اس کی وجہ سے بچی کا کیس خراب نہ ہو. وی وینٹ فار دا کڈ, ناٹ فار دا مدر. ہم نے نیشنل کمیشن آف ہیومن رائٹس کو کہا کہ آئی تھنک دا مدر آلسو بی نیڈس ٹو بی انویسٹیگیٹڈ فار دس, کہ مدر کا اس میں پورا کیا کردار رہا ہے. این سی ایچ آر روڈ دیٹ لیٹر ٹو دا پولیس. وی ڈیڈ ناٹ میک دا لیٹر پبلک بیکاز وی ور افریڈ کہ ماں راتوں رات اس کو چل گیا, میری انکوائری کھل گئی, بچوں کو لے کے غائب ہو سکتی ہے. ہم خاموش رہے پیچھے. اب میں تو ماں سے رابطہ نہیں کر رہا تھا بیکاز آئی وانٹیڈ دا مدر ٹو بی انویسٹیگیٹڈ ایز ویل. اور جو دوسرے صاحب تھے جن کی گرفتاری ہوئی, ان کو بھی میں نے کہا تھا کہ آپ پہ ایک پرچہ کٹا ہوا ہے, آپ اس میں نیمڈ اکیوزڈ ہیں اور ایک ایم ایل او رپورٹ ہو چکی ہے, آپ کے اب وارنٹ نکلیں گے. کوئی موقف دینے سے, میرے ساتھ وی لاگ کرنے سے آپ کی جان نہیں بچے گی, آپ پلیز وکیل کرا لیجئے. دوسرے صاحب ان سے کہہ رہے تھے کہ نہیں جی وکیل نہیں کرائیے آپ کو, میری مدرس ڈے وش ہے. انہوں آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی, وقار زکا کی. ہاں, میری مدرس ڈے وش ہے, میری مدرس ڈے کی وش کے لیے جو بھی کر لیجئے. انہوں نے آ کے گرفتاری دے دی, ان کی مرضی تھی. تو پہلا جو الزام لگا, سب سے پہلا تو الزام یہ لگا تھا کہ جی جبران آیا اسپتال, ماں کے ساتھ تصویر کھنچائی اور پھر غائب ہو گیا, ماں کو کوئی نمبر ہی نہیں دیا, ماں سے رابطہ ہی نہیں کیا, جبکہ ماں کے پاس تمام نمبر تھے. ماں مجھ سے بعد میں رابطے بھی رہی, میں نے وہ ویڈیو کال, آڈیو کالز بھی شیئر کیں. وہ دوسرا جھوٹ کہ جی میں نے گرفتار کرایا رضا صاحب کو. میں ایک انسان کو مشورہ دے رہا ہوں کہ بھائی وکیل کر لو, وہ کہہ رہا ہے تم جا کے گرفتاری دو, تو کس نے کرایا گرفتار؟ اب چونکہ میں خاموش تھا اور ایک صاحب بار بار ایک چیز ویڈیو بنا بنا کے, وی لاگ, اسنیپ چیٹس بنا بنا کے ایک چیز بولے جا رہے تھے, تو لوگوں کو وہی نظر آ رہا تھا اور لوگ وہی بلیو کر رہے تھے. چونکہ میں خاموش تھا. میں کیوں خاموش تھا؟ چونکہ میں جب بھی بولتا, میں کیا بولتا کہ یہ فیملی, یہ ماں جھوٹ بول رہی ہے وقار سے کہ نمبر نہیں ہے, یا یہ جھوٹ بول رہی ہے کہ میں نے ان کو کال کر کے تھریٹ سی. چونکہ پھر بعد میں ماں نے یہ بھی الزام لگایا ایک ٹائم پہ کہ جی مجھے تو جبران ناصر نے فون کیا اور بولا کہ میری تعریفیں کرو اور میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں ورنہ, اور میں وقار کو بھی نہیں چھوڑوں گا, اور یہ وہ ساری باتیں. اور پھر وقار نے یہ بھی بولا اپنے ویلاگ میں کہ اس خاندان کو کوئی خطرہ ہوا تو جبران ناصر ذمہ دار ہوگا. لوگوں نے امیجن کریں کیا گالیاں دی ہوں گی کہ تم ایک ریپ وکٹم کے خاندان کو ڈیتھ تھریٹس دے رہے ہو. نوئنگ یو فار 7 years, that's impossible to believe that you would have done that. I have released all the proof.
جو فون کنورزیشن کو وہ ریفر کرتے ہیں کہ جی اس فون کنورزیشن میں جبران نے ہمیں تھریٹ کیا, وہ پوری کنورزیشن میں اپنے فیس بک پہ اپلوڈ کر چکا ہوں. I mean that's he said she said they can be like یہ والی فون کنورزیشن نہیں. تو میں تو اس کو بھی چیلنج کرنے کو تیار ہوں کہ دیر از اونلی ایور ون فون کنورزیشن, کال لاگس تو نہیں ریپیٹ ہو سکتے, اور نمبر سے نہیں فون کر سکتے. تو وہ کسی اور نمبر سے اگر وہ کر لیں, بتا دیں کہ یہ نمبر سے کال آئی تھی, وہ اگر یہی بتا دیں تو کوئی اور نمبر ہو سکتا ہے ان کے پاس. خیر پوائنٹ بتا دیں, وہ بتا دیں اٹس آل اوور تھنگ نا. اور ایکچوئل جو کنورزیشن تھی کہ کیا ہو رہا تھا کیا نہیں ہو رہا تھا, وہ سارا وہ لاٹ آف کانٹیکسٹ کے یہ ریلیشن شپ تھا, یہ باتیں ہو رہی تھیں. میں چپ رہا اس دوران. جب این سی ایچ آر نے لیٹر لکھا تو پھر پولیس انویسٹیگیشن ماں کی شروع کی. جب پولیس نے ماں کی انویسٹیگیشن شروع کی تو ماں کے اوپر پریویس پانچ ایف آئی آر نکلیں کہ ماں آلریڈی ایبسکونڈر ہے پانچ ایف آئی آروں میں. پھر ماں کے سابق ہسبینڈ کو بلایا گیا کہ وائی ہیو یو لیفٹ دا مدر, وائی یو ناٹ سپورٹنگ ہر. اس نے بیان دیا کہ میں ڈیڑھ سال پہلے تک ڈیوورس کے بعد بھی مینٹیننس کے پیسے بھیج رہا تھا, بٹ مائی سسٹر ان لا ٹولڈ می دیٹ دا مدر ہیز انٹروڈیوس دا ڈاٹرز انٹو پروسٹیٹیوشن. اس کے بعد میں نے تعلقات ختم کر دیے. دس وی نیو آن 15th مے. اینڈ ہی واز ہی دا بایولوجیکل فادر آف دوز چلڈرن. ہی واز دا بایولوجیکل فادر آف دا ینگر تھری, ناٹ دا اولڈر ٹو, انکلوڈنگ دس گرل. دیر از اے ینگر گرل ایز ویل. اوکے, ٹھیک ہے, بٹ ناٹ دا بایولوجیکل فادر آف دس گرل ہو واز بینگ پٹ انٹو پروسٹیٹیوشن, دا ایلڈر ون. اس وجہ سے میں نے خاندان کو سپورٹ کرنا بند کر دیا, چونکہ یہ عورت فلانا ڈھمکا جو بھی ہے. And he left his own daughter as well with her. وہاں وہ کسٹڈی مانی رکھی تھی, چلا گیا تھا وہ. اچھا, ان کے اوپر بھی اس نے کہا تھا کہ بھائی مجھے تو شک ہے اس عورت کے کیریکٹر پہ کہ یہ بچے بھی میرے ہیں کہ نہیں, ڈی این اے کرا لیں. اس نے پولیس کو یہ بھی بیان دے دیا کہ ڈی این اے کرا لیں. خیر اس نے یہ بتا دیا تھا اس کے بارے میں. پولیس نے اس کے بعد اس گھر کی نگرانی کی دور سے کہ یہ ماں کے بچوں کو لے کے بھاگی نہیں. پولیس کے پاس قانون میں اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ بچوں کی کسٹڈی لے لے. آف کورس اتھارٹی ہے چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کے پاس. میں چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کے پاس گیا, ان کو لیٹر فارورڈ کروایا پولیس سے. وہ دو مہینے سوتے رہے اس کے اوپر. اگین دیٹ کمز ٹو ہاؤ ونڈرفل دی سندھ گورنمنٹ از. اٹ مائٹ جسٹ بی اے ہیوج سرپرائز ٹو ا لاٹ آف پیپل دیٹ وی ہیو ا چائلڈ پروٹیکشن ایجنسی. یہ بڑا, اور یہ سی ایم سندھ نے بڑی تقریریں کی تھیں جب وہ قصور میں بچی کا کیس ہوا تھا کہ جی اس بچی کے بعد سندھ میں ہر جگہ اضلاع میں چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی ہوگی. مراد صاحب نے بڑی تقریریں کی تھیں. جب وہ دو تین ہفتے بعد چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کا جواب آیا تو یہ جواب آیا کہ جی ہمارا تو شیلٹر ہوم ازل سے انڈر کنسٹرکشن ہے, یہ ایک پرائیویٹ شیلٹر ہوم ہے, یہاں اگر آپ بھیجنا چاہیں اس پرائیویٹ شیلٹر ہوم میں بھی بھیجنے کے لیے آپ ہی کو کسٹڈی لینی ہے. نہیں نہیں, آپ ہی کو کسٹڈی لینی ہے, پولیس کیسے بھیج دے؟ واٹ ڈو یو مین آپ کو کسٹڈی لینی ہے؟ جو چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی پولیس کو کہہ رہی ہے کہ بھائی آپ ان کو پرائیویٹ شیلٹر ہوم لے جائیں, آپ نہیں لے جائیں, ہم نہیں لے کے جانا ہے نا, ہم چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی ہیں. ان کو ہم نے پھر بولا کہ بھائی جہاں بھی لے جائیں, پرائیویٹ لے جائیں, پبلک لے جائیں, آپ لے کے جائیں, پولیس کیسے کسٹڈی لے گی؟ خیر وہ ڈاکیومنٹ سارے فائل میں تھے. پولیس واز ویٹنگ کہ ایک بار ڈی این اے رپورٹ آ جائے گی, چلان فائل ہو جائے گا, چلان میں ہم یہ گراؤنڈز ریز کر دیں گے اور میجسٹریٹ کو بولیں گے ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ دا چلڈرنس کسٹڈی. اس سے پہلے ہی ایک دن ون فائن ڈے بچوں اور ماں کی لڑائی ہو گئی. ماں نے بچوں کو مارا اور بچوں پہ بھی اپنے بڑے بیٹے پہ ایک پرچہ کرا دیا, جس کے بعد بڑے بیٹے نے کہا یہ ماں تو اپنے انٹرسٹ کے لیے ہمیں بھی خوار کر رہی ہے, ہم کیوں اس کے اور جھوٹ میں ساتھ دیں. تو بچوں نے آ کے پھر ان صاحب کو وی لاگ میں بتا دیا پہلے سے, جو مجھے پہلے دن سے پتہ چل گیا تھا کہ بھائی ماں ہم سے یہ کام کراتی رہی ہے, ماں ہمیں جھوٹ بول رہی تھی, ماں ہمیں پریشر ڈال رہی تھی. بٹ جب مجھے یہ باتیں پتہ چلی تھیں تب ماں اور بچے ایک پیج پہ تھے. اس وقت اگر میں کسٹڈی کی بات کرتا, یہ ٹیلی ویژن پہ ڈرامہ کرتے, بچے بھی روتے, یہ اور وہ. جب بچوں کو خود عقل آ گئی نا کہ ماں ہمیں بھی اپنے فائدے کے لیے بلی کا بکرا بنا دے گی, تب بچوں نے کہا وی ڈونٹ وانٹ ٹو لیو ود دا مدر. اس کے بعد بھی اب کیا ہوا, ماں کو جو گرفتار کیا گیا ریپ کے الزام میں کیا گیا ہے. 1 جولائی کو ماں کی گرفتاری ہوتی ہے ایک فریش ایف آئی آر میں, جس میں بچی یہ بیان دیتی کہ ہاں جی میرا ریپ ہوا تھا, میری ماں نے کروایا تھا, وہ رضا نہیں, وہ ایک جاوید نام کا شخص تھا, وہ گھر آیا تھا, اس نے میری ماں کے ساتھ بیٹھ کے شراب پی, پھر میری ماں اسے کمرے میں لے کے آئی, میں روئی, میں چیخے چلائی, سب کچھ ہوا کہ سب ایف آئی آر میں لکھا ہوا ہے, اور میری ماں نے زبردستی کروائی اور میری ماں نے میری کوئی سنی نہیں. اب جاوید صاحب جو ہیں وہ کہیں فرار ہو گئے. انفارچونیٹلی اپڈیٹ میرے پاس یہ بھی ابھی آیا ہے کہ کہیں نہ کہیں جاوید کو انگیج کیا تھا بچوں کے, چونکہ اب بچوں کی کسٹڈی جو ہے وہ خالہ اور اس کے سوتیلے باپ کے پاس واپس وہ ان ہو گئے ہیں, جبکہ وہ ڈاکیومنٹس ابھی بھی پولیس نے کورٹ میں دیے ہوئے ہیں ان کی کسٹڈی کے حوالے سے, اور انہوں نے کہیں نہ کہیں میرے خیال میں جاوید کے ساتھ بھی کوئی ملم جلم کیا. یہ سننے میں میری باتیں ہیں, میں بس کوئی پروف نہیں ہے, بٹ فار آل انٹینڈنٹ پرپزز ایکچوئل ریپسٹ ہو ناؤ دا گرل سیز ایکچولی ریپڈ ہر از ایٹ لارج. اینڈ میں نے پولیس کو وہ بھی سارا ایویڈنس فارورڈ کر دیا جو میرے پاس تھا, ویئر جاوید ان این آڈیو کنورزیشن از ایڈمٹنگ ٹو ہیو سلیپٹ ود دا ڈاٹر ود دا گرل ہوز اے مائنر. تو یہ بھی میں نے پولیس کا شیئر کر دیا. میرا کام تھا پولیس کو فیسلیٹیٹ کرنا. میں گرفتاریاں نہیں کر سکتا, نہ میں گرفتار کروا سکتا ہوں, میں ڈی این اے ایویڈنس نہیں لے سکتا, نہ میں ڈی این اے ایویڈنس دے سکتا ہوں. ایک بات ہوتی ہے کہ بھائی یو آر اے مدر اینڈ ٹو رن یور ہاؤس یو آر اے سیکس ورکر, ٹھیک ہے, آپ کے پاس اور نہیں ہے کہتے ہیں کمانے کے طریقے,
میں آپ کے گھر پہ روز آپ کا گھر کا کرایہ نہیں دے رہا, میں آپ کے ٹیبل پہ کھانے لگا رہا, میں کون ہوتا ہوں آپ کو جج کرنے والا. ایک ہے کہ یو آر ناٹ پرٹینڈنگ ٹو بی دیٹ از اور ناٹ ایون دیٹ پروفیشن, بٹ یو آر فار ادر انٹینڈنٹ پرپزز, اپنی نشے کے لیے, اپنی شرابوں کے لیے, اپنی باقی ایڈکشنس کے لیے جو میں باتیں بات چلی تھی ماں سے باتیں سننے میں, اور اپنے گھر کے رینٹوں کے لیے, اخراجات کے لیے آپ الگ الگ طرح طرح کے لوگوں کو گھر میں گھسا رہے تھے بار بار. اور جو ماں کہانی بتا رہی تھی ہمیں, جس میں بہت ساری کانٹرڈکشنس تھیں جو سجنا اسپتال نے بتائی, اس میں ہمیں یہ کلیئر انڈیکیشن ملا کہ جو انوائرمنٹ گھر میں والدہ نے دیا ہوا ہے بچوں کو, ٹھیک ہے کہ جو بھی ہو, کوئی ماں ایسی نہیں ہوتی کہ میری غیر حاضری حاضری کے اندر ایک جوان بچی چھوٹی گھر میں ہے اور ایک ایسا بندہ جس کے کریکٹر پہ مجھے خود ڈاؤٹ ہے میں بولوں ہاں میرے گھر میں جا کے تم گھس جاؤ پیچھے. تو والدہ نے خود بھی بائی دے وے ہم سے ایڈمٹ کیا کہ ہاں مجھ سے غلطیاں ہوئیں, بٹ میں نے کہا یہ غلطیاں ہمیں کچھ اور لگ رہی ہیں. سو فار دیٹ ریزن وی تھاٹ دیٹ اٹ از ناٹ اے سیف انوائرمنٹ ٹو کا کہتے ہیں. اینڈ اگین واٹ ایور دا پولیس آلسو فاؤنڈ واز دیٹ اٹ واز اے مدر ہو واز گیونگ ایکسیس ٹو دا مین ڈائریکٹلی ٹو ہر ڈاٹر. سو شی واز pushing her children who were minors into prostitution, that too, to pay for her own drug addiction, to pay for her not her addictions, multiple kharche, drugs rent, multiple kharche. ye bhi jo inka relationship inhone qaim kiya hua tha kis chakkar mein tha ke jo inke nahi flaton ke maintenance ke aur pani ke aur gardon ke jo kharche hote hain jo 10-15,000 aap se liye jate hain har mahina baaki kharchat liye jate hain ye sare wave off ho rahe the. ye all financial dealings mein financial surat-e-haal ke andar tha. aur hame walida ke bare mein bhi pata chala ki ye pehle jab inki apni bachiyan chhoddi thi جو دوسری بچیوں کو بلا کے کام کرتی تھی. ابھی ہمیں جو خطرہ اور خدشہ یہ تھا جو ہم نے کسٹڈی کے ڈاکیومنٹس ابھی بھی پش کیے ہوئے کہ یہ ایٹ اینڈ آف دا ڈے ہیں تو بچے, کسی بھی ایموشنل ڈرامے میں آ کے ماں کو معاف کر سکتے ہیں. تو بچوں کا فیوچر تب تک سیکیور نہیں ہوگا جب تک یہ کمپلیٹلی اس سے آزاد نہیں ہوگی, اس انفلوئنس سے آزاد نہیں ہوں گے. اور نہ صرف یہ, چونکہ وہ بچے آلریڈی ایک کرمنل لائف اسٹائل سے انٹروڈیوس ہو چکے ہیں, ان بچوں کا ریہیب ضروری ہے, ادروائز دس از دا اونلی وے دے نو ٹو ارن منی ویدر دے لائک اٹ اور ناٹ. سو دیٹ از اندر کنسرن. سو یہ تھا. اور بہت سی باتیں میرے پاس اور بھی ان ٹرمز آف ریکارڈنگ یا باقی چیزیں آئیں ان صاحب کی طرف سے بھی جنہوں نے مجھے بہت سارے الزام لگائے کہ وہ خود بیک گراؤنڈ بیک چینل آف کیمرہ اس کیس کے بارے میں کیا کہتے رہے اور کرتے رہے سب میرے پاس آیا. بٹ بیکاز I have never been interested in fighting with an individual, I am still not interested in fighting with an individual. If we would have realized, usually people respond the very next day. I waited 2 months. I waited the facts straight. Not just a factory, I had a factory at day one. I waited for things to die down. I waited that in the midst of me trying to prove myself, I don't jeopardize the case of the child, because woh to maa ke saath thi. And also, ke ye content versus content ki ladai nahi thi. Maine se apna ek record ke liye naam clear karna tha, maine woh kar diya. 2 mahine tak 50,000 sawal mujhse hue, gaaliyan padi, bahut kuch hua. مجھ سے اس وقت 2-3 اخبار والوں نے بولا اپنا ویو دے دیں. میں نے کہا میرا ویو کیا ہے کہ فیملی جھوٹ بول رہی ہے تو کیس کس کا خراب ہوگا, بچی کا. تو اگر میں بچی کا کیس خراب کر دوں اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے, واٹ ڈز دیٹ میک می وقار زکا. غلط بات ہے یہ آپ کیا. نہیں آپ نہیں کہہ رہے, بٹ آئی وڈ آئی ہیو نون بوتھ آف یو فار اے وائل. آئی وڈ سے کہ واٹ ہی از ڈوئنگ از مور فار ہمسیلف اینڈ ہز آپٹکس as opposed to the case. یہ ویلیو ججمنٹ کام میرا کرنے کا نہیں ہے, نہ میں کہوں گا, اور میں اس کسی شخص کے بارے میں اس لیے بھی بات نہیں کروں گا بیکاز اگین میں کوئی اور سوشل میڈیا انگیجمنٹ یا وائس ٹاپک پہ نہیں چاہتا. جو جس لیے کر رہا ہے عوام دیکھ رہی ہے, عوام کنزیوم کر رہی ہے, جو کر رہا ہے اپنی آڈینس کے لیے کر رہا ہے. میرے پاس ایک آڈینس ہے, آپ کے پاس ایک آڈینس ہے, ہر انسان کے پاس ایک آڈینس ہے. یہ اس آڈینس کا کام طے کرنا ہے کہ آپ اچھے ہیں, سچے ہیں, جھوٹے ہیں, انٹرٹینر ہیں, واٹ ایور ہیں. میں اور آپ نہیں ہوتے ایک دوسرے کے اوپر ججمنٹس باندھیں انٹل انلیس سمبڈی از اسپریڈنگ سرٹن ویلیوز ان سوسائٹی جو کہ ایکسپلسٹلی نوئنگلی ایکسپلسٹلی رانگ ہے کہ بھائی کوئی بندہ ٹیررزم سپورٹ کر رہا ہے یا بندہ کوئی ایسی چیز سپورٹ کر رہا ہے تو ٹھیک ہے میں جا کے بات کر سکتا ہوں, ورنہ ہر بندہ اپنی آڈینس انگیج کر رہا ہے. ہاں اگر کسی انسان کو میرا نام لے کے مجھے برا بھلا کہہ کے زیادہ ویوز یا لائکس مل جاتے ہیں بیکاز اٹس ان اے وے لیونگ آف مائی کریڈیبلٹی ان اے وے, تو ٹھیک ہے یار, وہ اسی کو کیا کہتے ہیں, وہ خدا اسے دے رہا ہے اسے دینے دیں, میرا یہ کام نہیں ہے. اگر میں ہر ایک سے لڑنے بیٹھ جاؤں جس نے مجھ پہ الزام لگایا, مجھے ایک بات بتائیں, اس سے بہت سویر زیادہ گندے الزام لگ چکے ہیں مجھ پہ. میں وہی سوچ رہا ہوں کیا کیسے. سو ابھی پوڈ کاسٹ کرنے سے پہلے آئی جسٹ سرچ یور نیم, آئی واز لائک چیک تو کریں لوگ کیا کہہ رہے ہیں. ڈو یو سرچ یور نیم, ڈو یو ایور لائک گو آن ٹویٹر اینڈ بی لائک لیٹس سی واٹ دی ادر سائیڈ از سیئنگ. Yaar, how much do you engage with what is being said? I only search my name when I have, for example, done a press conference on an issue. So I will search my name in Google because if my press conference has been covered, my name would pop up. So I would like search ke Jibran Nasir in the past 3 days
or the past 24 hours has it come up? Only to liquidate those articles. And not otherwise, because us tarah to main karunga to 50,000 ajeeb cheeze niklengi uske andar. To agar aate hain, let's say campaign ke dauran, again, I'm actually very inspired and I'm actually very curious ke how do you block this out? Because thodi bahut, compared to you, I mean, for me it's a lot, but compared to you, thodi bahut hi hate aati hai mujhe. But the mental health toll that takes on me is so great. And I remember jab aapki campaign bhi ho rahi thi, and I was doing something for it, hamari ek disagreement thi, where you were not responding, and I was like, Jibran, this is getting out of hand. The narrative is out of our control. You need to respond. And let's get into the specifics. When you were being questioned ke aap Ahmadi faith ko renounce karein ya aap Ahmadi faith ko criticize karein aur aap kahein ke ji Ahmadi non-Muslim hai. And you stood in front of them. Literally, there are videos jab aapki jaan, aapke workers sabki khatre mein hai. And I called you and I said, Jibran, you need to at least say ke mera faith kya hai ya mera akida kya hai. And you stood steadfast in the face of all of that. Where there's a tangible physical threat right in front of you. But dekhen, meri jaan ka to masla nahi tha, mere jo workers unki jaan ka bada masla tha. Isliye jab pehli baar ye incident hua tha, mob attack ka, to maine ek vlog bana ke apne workers ke parents ko address kiya tha. And I said, I would not mind if tomorrow you don't send your children. Wo sare bacche jhoot bol ke aaye ki abbu abbu hum to office mein sirf acha kaam karte hain, hum campaigning ke liye nahi jaate. Wo sare aa gaye. Ab unki apni marzi thi, sare 18 se above the bhai. Unki jitni security ka intezam ho sakta tha, humne kiya unke liye. भाई मेरे लिए इशू यार ये है और बड़ा बुनियादी सा है कि अक्सर ये कंपैरिजन मुझसे अभी भी किए जाते हैं कि यार तुम तो वो बातें कर रहे हो जो कि 10 साल पहले वो भी करता था. वो कौन है? इमरान. महावरतन कि ये सारी अच्छी बातें हैं. एवरी पॉलिटिकल लीडर व्हेन दे स्टार्ट आउट जो एक आइडियलिज्म होती है वो करते हैं और फिर स्लोली एंड ग्रेजुअली वो फिल्टर आउट होती रहती है एंड देन यू बिकम समथिंग यू वर अपोजिंग टू बिगिन विद और आप वही बन जाते हैं. So technically that's that fiction of Batman eventually becoming the Joker himself. Harvey Dent ke saath jo hua tha, I think, Dark Knight. So is wajah se mera ye tha yaar ke main kis cheez ke liye compromise kar raha hu. Voton ke liye, ek MPA ki seat ke liye itni choti kimat laga raha hu apni siyasat ki aur apni ideology ki. Because kya ban jaunga MPA ban ke, kya kar lunga? Ek medium hi mil jayega na awam ki khidmat ka aur ek zimmedari aa jayegi. Technically becoming an MPA disadvantages me. Because right now I help people out of my will, then I'll be helping people out of my obligation. Then anybody can come to my house and say, MPA sahab, ye kaam kar rahe hain, kya kar rahe hain, aap so rahe hain. Abhi to koi ye kaam nahi kar sakta na, main to zimmedariyan le raha tha. Kyunki mere liye MPA office koi batti wali gaadi ka bahana nahi hai. Security ke naam pe, to abhi bhi har 3 mahine baad mujhe meri local police bulati hai ki aapka hit list pe naam hai, 2 guard le lijiye, 3 guard le lijiye, 4 guard le lijiye. Maine kabhi nahi liye. Batti wali gaadi mera koi issue nahi hai. ना प्रोटोकॉल मेरे लिए कोई इशू है, ना कोई बड़ा ऑफिस मेरे लिए कोई इशू है. इट फॉर मी एन एमपीज ऑफिस इज़ ए प्लेटफॉर्म फॉर यू टू एक्सप्रेस योर आइडियोलॉजी ऑन द फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट एंड हेल्प द पीपल एट द लोकल ऑफिस. तो इसके लिए ये कॉम्प्रोमाइज़ कर देना अपनी व्यू. और दूसरी बात, मेरे हल्के में हर फेथ के लोग रहते हैं, हर अकीदे के लोग रहते हैं. वो अगर मेरे पास आने से पहले मदद के लिए कि सर हमारा ये मसला है, ये सोच के बैठे हों कि यार ये तो हमारे अकीदे को गालियाँ निकालता है, हम इससे क्या मदद मांगें, फिर डिसइनफ्रेंचाइज ही हो गए ना. देखिए हमारा मसला बताऊँ क्या है. इंडिया जो कश्मीर में करता है हमें नज़र आता है, पाकिस्तान जो बलूचिस्तान में करता है हमें नज़र नहीं आता, पाकिस्तान जो फाटा में करता रहा हमें नज़र नहीं आता, पाकिस्तान जो बाकी जगहों पे करता रहा हमें नज़र नहीं आता. आधे लोग कहेंगे हाउ डेयर यू टेक कश्मीर एंड बलूचिस्तान इन द सेम सेंटेंस, हाउ यू नेम दिस टू, हाउ आर यू कंपेयरिंग देम, दे हैवंट रेड हिस्ट्री. बात इतनी सी है, बलूचिस्तान ने कोई रेजोल्यूशन पास नहीं की थी पाकिस्तान को ज्वाइन करने के लिए, आपने भी एक एनेक्स किया था जनरल गवर्नर जनरल के ऑर्डर से उसको एनेक्स कर लिया था, जबरदस्ती शामिल कर लिया था. बात इतनी सी कि अपने अपनी हिस्ट्री अब रिकनसाइल करनी है, मगर हिस्ट्री को रिकनसाइल करने के लिए ट्रुथ एंड रिकनसिलेशन होता है ना, सच मानना पड़ता है. सच को माने बगैर आप ये काम नहीं कर सकते. तो इसीलिए जब आप सोचते हैं ना कि कश्मीर में आपको समझ में आता है बुरहान वानी कैसे पैदा हुआ, मगर आपको बलूचिस्तान में समझ में नहीं आता कि डॉक्टर अल्लाह नज़र कैसे पैदा हुआ. तो ये चीज़ें कोई मुश्किल नहीं समझने के लिए. आप अपनी जो सियासत है जिस चीज़ के लिए आए हैं वो काम करें. और अगेन 4,000, 5,000, 6,000, 10,000 जो भी बंदा है मुझे वोट नहीं देता, और बहुत से लोग जो मेरे वोटर्स बन गए थे तब तक, उन्होंने कहा हम नहीं दे सकते इशू के ऊपर बिकॉज हमारे लिए इशू मैटर करता है, तो कोई बात नहीं, डजंट मैटर. हाँ, वैसे जो बाकी इल्ज़ाम वगैरह लगते रहते हैं क्या उनको रिस्पॉन्ड करना चाहिए, चूँकि आजकल वैसी पॉपुलिस्ट सियासत है, प्रोपेगेंडे की सियासत है, हर खबर को झूठ बोलने की सियासत है, अपने ऊपर हर तनकीद को लिफाफा तनकीद बोलने की सियासत है,
वो कामयाब सियासत है। आजकल वो फ्लेवर ऑफ द टाउन है, मोदी हो गया, बोरिस जॉनसन हो गया, ट्रंप हो गया, खान साहब हो गए, सब इससे एडवांटेज लेते हुए नज़र आ रहे हैं, इस मॉडल को अडॉप्ट कर रहे हैं। तो मैं इससे थोड़ा भी डिसग्री करता हूँ, जो कि मेरे ख्याल में जो मॉडल कामयाब है ये एक शॉर्ट लिव्ड है, इसकी एक थोड़ी देर के बाद करेंसी खत्म हो जाएगी। एंड्स भी है ना यार, कि अगर लेट्स से अगर वही बात कर रहे हैं हम 10 साल पहले वाले शख्स की, इफ यू सोल्ड ऑल योर प्रिंसिपल्स टू गेट इनटू पावर वाज इट रियली वर्थ इट, एंड यू आर सेइंग आई वुड नॉट, आई वुड रादर नॉट गेट इनटू पावर देन कॉम्प्रोमाइज ऑन व्हाट आई बिलीव इन। एक इंसान जब शुरू करता है ना, वो शुरू करता है अपने प्रिंसिपल्स के लिए जो इंसान के इर्द-गिर्द हैं, जिनको वो लेके चल रहा है, ठीक है। जैसे जैसे वो आगे चला जाता है वो प्रिंसिपल्स छोड़ता चला जाता है, और जब वो पहुँचता है ना प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस पे, तो वो इंसान खुद प्रिंसिपल बन जाता है। इस वक्त पीटीआई के वोटर का प्रिंसिपल इमरान खान है, इमरान खान का प्रिंसिपल नहीं है। आज भुट्टो के लिए भी प्रिंसिपल भुट्टो है, शरीफ वालों के लिए भी नवाज शरीफ मरियम नवाज प्रिंसिपल है। हम कल्ट की सियासत में हैं, खान कहेगा दिन है तो दिन है, खान कहेगा रात है तो रात है, सब यही बात करते हैं। इसलिए मुझे एक बात बताइए, ये क्या अहमकाना बात है कि हाँ भाई यूटर्न इज़ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स, कोई मसला नहीं है। आप डुअल नेशनलिटी को अपोज करते थे, आज सपोर्ट कर रहे हैं, आप ओपन बैलेटिंग को पहले पसंद करते थे, आज ना पसंद कर रहे हैं, आप हर चीज़ के ऊपर उल्टा जा रहे हैं। तो सादिक संजरानी के निकलने पे आपको इतराज़ था, 56,000 बंदा आपने पंजाब में लोकल बॉडी का निकाल दिया, उससे आपको फ़र्क नहीं पड़ा, कहाँ एक सादिक संजरानी, कहाँ 56,000 लोग। तो मगर बात क्या है, पीटीआई वाले के लिए खान साहब भी प्रिंसिपल है। उसका एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल क्या है, जब कभी पीटीआई की कोई चोरी नज़र भी आ जाती है, जब कोई पीटीआई का एमपीए कुछ गलत काम करता पकड़ा भी जाता है, तो फटाफट पीटीआई का सपोर्टर बोलता है ये खान ने तो नहीं किया ना, और खान क्या करे, खान की मजबूरी है जी, तो वो तो पावर में इलेक्टेबल से लाने हैं, तो उसके अलावा वो हटके नजर आएंगे ना। तो हमने ये सोचना है कि हम जिस चीज़ को चेंज कह रहे हैं, जिस चीज़ को तब्दीली कह रहे हैं, वो रवैये हैं, वो अखलाकियात हैं, वो असूल हैं, या वो एक इंसान का नाम है। क्योंकि सिंध में मैं जब एक इवेंट पे गया, स्पोर्ट्स अवार्ड हुई थी, गवर्नर हाउस ने होस्ट किए हुए थे, सिंध गवर्नर साहब ने, उसमें उन्होंने फ्रंट पे काउचेस लगाए हुए थे बहुत सारे, और पीछे डाइनिंग टेबल्स थी, और वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स अवार्ड से जो शोएब मलिक साहब करना चाह रहे थे उनको, वो कर रहे थे कहीं किसी होटल में जिसमें स्पोर्ट्स वालों को नहीं बुलाया था, नहीं नहीं स्पोर्ट्स वाले थे बहुत सारे, बट अ लॉट ऑफ द वुमेन्स टीम वाज नॉट अलाउड टू कम उसमें, नहीं नहीं वो एक डिफरेंट इवेंट था। ओके, ये शोएब मलिक ने स्पोर्ट्स अवार्ड्स किए, अच्छे किए, बड़ा अच्छा इवेंट था, बहुत अच्छे नॉमिनीज उन्होंने गैदर किए। वो ओरिजिनली किसी प्राइवेट होटल में करना चाह रहे थे, उनको बाद में सिंध गवर्नर ने कन्विंस कर दिया कि आप मेरे पास आ जाओ। तो जब वहाँ पे गए और मुझे भी उन्होंने बुलाया हुआ था, तो मैं गया, तो मैंने देखा जो फ्रंट पे सारे सोफेज हैं, मुझे लगा ये खिलाड़ियों के लिए होंगे, और पीछे जो टेबलें हैं वो बाकी लोगों के लिए होंगे, लेकिन नहीं, जो पीछे टेबलें थीं वो खिलाड़ियों के लिए थे, जो फ्रंट पे सोफे थे वो एमपीएस और एमएनएस की बेगमात और बच्चों के लिए थे। तो क्या तब्दीली का नाम ये है कि पहले गवर्नर हाउस में मुत्तहिदा या पीपल्स पार्टी वाले वीआईपी होते थे, आज पीटीआई वाले वीआईपी हो गए? तो बस वीआईपी वीआईपी है, बस ये बत्ती उतर के इस गाड़ी से किसी एक और गाड़ी पर लग गई है, ये तब्दीली थोड़ी है। सो आई वाज आई टोल्ड पीपल के जिब्रान नासिर कमिंग ऑन द पॉडकास्ट, एंड लॉट ऑफ क्वेश्चंस वर व्हाई डजंट ही जस्ट जॉइन पीटीआई पीपी, व्हिच आई थिंक इज अ बोरिंग क्वेश्चन बिकॉज इट्स क्वाइट क्लियर यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन जस्ट गेटिंग द सीट फॉर द सेक ऑफ गेटिंग द सीट। बट ऑल्सो मेरी यूटिलिटी क्या है, व्हाई वुड यू टेल मी, व्हाई वुड पीटीआई वांट मी? इलेक्टेबल तो नहीं होना, बट कोऑप्ट हो जाएगा ना। एक पहली बात, कराची में जितने लोग पीटीआई से इलेक्शन लड़े हैं उनमें सबसे ज्यादा इलेक्टेबल हूं मैं, ये मैं गारंटी से खुद कह सकता हूं, क्योंकि मेरा चैलेंज इनमें से एक भी बंदा बगैर पीटीआई के बैनर के कराची ऐसे शहर में 6,000 वोट लेके दिखाए एज एन इंडिपेंडेंट, बगैर बल्ले के, बगैर तीर के। आमिर लियाकत को 6,000 मिल जाते हैं, 6,000 आमिर लियाकत को मिल जाते हैं, बल्ले के मिले, आज से तो लोग वो थे जो नहीं देना चाह रहे थे। आई गेट इट, बट आमिर लियाकत को 6,000 मिल जाते हैं, और 6,000 वोट लेके आए जब उस कैंडिडेट को कहा जा रहा हो कि ये काफिर है। प्रोपेगेंडा भी देखिएगा किस नियत का था, हमने 10,000 से ज्यादा वोट ले लेने थे, उस प्रोपेगेंडा के। मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ मेरी यूटिलिटी उनके लिए कराची में तो इलेक्टेबल्स की सिचुएशन नहीं, चूंकि यहाँ पेटर ने जिस तरह की नहीं है, यहाँ इफेक्टिवनेस होती है, पीपल वोट फॉर इफेक्टिवनेस, दैट्स व्हाई मुत्तहिदा वन, दैट्स व्हाई पीपल थॉट पीटीआई सेंटर में आएगी कुछ करेगी हमारे लिए। यूटिलिटी मेरी क्या होगी कि यार एक पढ़ा लिखा बच्चा है, नौजवान है, थोड़ा कानून जानता है, हमारा डिफेंस दिया करेगा। पीपल रियली वॉन्ट टॉकिंग हेड्स ऑन टेलीविजन, डाइवर्सिफाइड बैकग्राउंड्स के, अलग अलग बैकग्राउंड्स के। मेरा इशू क्या है मुझ जैसे इंसान का, कि अगर मेरे सामने, अगर मैं पीपल्स पार्टी में हूँ और आप जरदारी साहब की जेआईटी की बात करेंगे, मैं उसे डिफेंड नहीं कर सकता। मैं बोलूँगा कि हाँ जी ये उमनी का घपला है, तो पीपल्स पार्टी मुझे शो कॉज नोटिस दे देगी और मैं अपनी पार्टी में ये अनजान हो जाऊँगा। सेम थिंग अगर मुझसे आप पीटीआई के ऊपर जाएंगे और पीटीआई की अगर आप फासिस्ट पॉलिसी, सेंसरशिप पे बात करेंगे, पेशावर की बीआरटी पे बात करेंगे, 56 चीज़ों पे बात करेंगे, मैं वो इंसान हूँ जो बिलीव करता है कि अपनी गलतियाँ माननी चाहिए, उससे कुछ बदल नहीं जाता।
یہاں کی سیاست ہے غلطیوں کو اندازوں ڈیفینڈ کرو. آئی ایم ناٹ فٹ فار دیٹ جاب. کیوں پڑھ رہے ہو؟ پوائنٹ یہ ہے کہ یو ڈوئنگ سچ گریٹ ورک ایکٹیویزم, ناؤ یو ہیو گون بیک ٹو لائرنگ ایز ویل. پیپل ہو وانٹ ٹو نو نا کہ پارٹی کیوں نہیں جوائن کرتے ہیں. 2023 میں آر یو گوئنگ ٹو رن اگین؟ انشاءاللہ. کیوں یار؟ بیکاز پالیٹکس, آئی مین اگین گوئنگ بیک ٹو سمبڈی لائک فواد چودھری ہوز جاب واز, اور پھر دوست آشیق اوان who've joined every party, have done the spokesmanship, کہ جی دن بولو گے تو دن ہے, رات بولو گے رات. You're never going to do that. You're never going to compromise on your principles for your politics. Why do this? Why, knowing کہ situation اتنی بری ہے. ہم نے پروف کر کے دکھایا نا through elections only کہ ہمارے حلقے میں 6,000 بندہ ایسا ہے جس کو اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کا قیدا کیا ہے. So are you just doing that to support your activism? No. We are showing that by giving tangible proof کہ 6,000 لوگ کراچی میں سلکے میں رہتے ہیں جن کو ریلیجس بگٹری اور پروپیگنڈا سے فرق نہیں پڑتا, جو ایشوز میں ویسٹڈ ہیں, جو ایک پروگریسو پاکستان دیکھنا چاہتے ہیں اور پرانی پالیٹکس بھولنا چاہتے ہیں. اور وہ 6,000 لوگ ہیں ان لوگوں کی آڈینس جو کہ میری طرح سوچتے ہیں اور کام کرنا چاہتے ہیں. ہو سکتا ہے میرے پالیٹکس ماڈل کو فالو کرتے ہوئے کوئی اور کامیاب انسان, کوئی مرد یا عورت کام کرے. اٹ از اگین اے کیٹلسٹ فار چینج فار دی نیکسٹ جنریشن, ناٹ فار پرسنل. دی وزڈم سیز دی سیم. ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے 6,000 کو اب 60,000 میں کنورٹ کرنا ہے. وہ میں کر پاؤں یا کوئی اور کر پائے؟ دوسری بات, الیکشنز از دا ٹائم وین یو آر الاؤڈ اے فری ٹکٹ ٹو گو ہاؤس ٹو ہاؤس اینڈ ٹاک اباؤٹ یور پولیٹیکل آئیڈیالوجی, وچ از این آلٹرنیٹیو. اٹ از انٹروڈیوسنگ ینگ پیپل, نیو جنریشن ٹو نیو کائنڈ آف پالیٹکس, اینڈ دیٹ از ایز مچ آف اے مورل ابلیگیشن آف سم ون لائک می ہو بلیوز ہی ہیز آلٹرنیٹ ویوز. کہ کم سے کم آپ کو ووٹ نہیں مل رہا, لوگوں کو ایک آلٹرنیٹیو راہ دکھاؤ, آہستہ آہستہ ووٹ ٹوٹے گا. یا بات سنو, اگر میں اگر اپنے ڈیبیو پہ سینچری کر دیتا نا اور اپنا ڈیبیو الیکشن نہیں جیت جاتا تو 56 لوگ پوچھتے ایسی کوئی الیکشن نہیں جیتتا, اس کو بھی جیک لگا ہوگا. میں 3 الیکشن ہار چکا ہوں, میں 3 اور ہار جاؤں, کم سے کم لوگ یہ مانیں کہ نہیں یار ہی ایکچولی ورکڈ آن گراؤنڈ ٹو گیٹ دس ووٹ. اچھا, سنس یو براٹ اٹ اپ اگین, یو ڈونٹ ایون گو آن لائن اینڈ سے سم تھنگ ایز سمپل ایز یار میں کافر نہیں ہوں. Even something as simple as that, you're not going to do that. And you can refuse to answer if you want. But even something as, bhai, main Musliman hu. Yeah, dekhi, context matter karta hai na, Shahzad. Haan. Sahi context bhi matter karta hai ke, for example, main aur tum aise hi baith ke baat kar rahe ho, ke, we want to know our sense of humor, we want to know the kind of foods we eat, we want to know ke humare shaadi ke andar, shaadi ya nikah ke ilawa aur kaun se events hote hain. So perhaps I would be interested in knowing ke, yaar, tum Punjabi ho, Mahajir ho, ya Sindhi ho. بیکاز ہر ایک کی اپنی جگہ ثقافت ہے. آلو گوشت جو ہے نا مہاجر خاندانوں میں الگ ٹیسٹ کا بنتا ہے اور پنجابی خاندانوں میں الگ ٹیسٹ کا بنتا ہے. پیلٹ کا فرق ہے. بہتر کون سا ہے یار؟ دونوں کھانے پڑیں گے. نہیں, پیلٹ کا فرق ہے, یہ بڑی چیز ہے. مہاجر ایک آئیڈینٹی نہیں کہ جو لوگ صرف ٹرانسفر ہو کے آ گئے. مہاجر ایک ثقافت کا نام ہے. مثال آپ کو دیتا ہوں, تنگ پاجامہ کھڑا پاجامہ سندھی نہیں پہنتا, بلوچی نہیں پہنتا, پنجابی نہیں پہنتا. مہاجر کیوں پہنتا ہے؟ اس لیے چونکہ وہ بارڈر پار کر کے آئے. نہیں, اس کی ثقافت تھی جو لے کے آیا. آپ کی بہت ساری کھانے کی ڈشز, ان میں مسالہ جات کیا ڈلتے ہیں. آپ کی گھر کی عورتیں نارملی شادیوں پہ ساڑیاں پہنتی ہیں, شرارے پہنتی ہیں یا گھاگرے پہنتی ہیں, شلوار قمیض پہنتی ہیں. یہ بھی اس ثقافت کا حصہ ہے. آپ کے ریفرنسز, آپ کے جملے, آپ کے محاورے, اٹس اے لیوڈ ایکسپیرینس بینگ اے مہاجر ویئر ایور یو آر. اور پاکستان میں جب مہاجر کی بات کر رہے ہیں تو ہم بات کر رہے ہیں یو پی کی ثقافت, بہار کی ثقافت, آندھرا پردیش کی, حیدرآباد دکن کی ثقافت. ٹھیک ہے, تو میرا جو باپ آیا, میرا باپ اپنے دادا, میرے دادا جو آئے کانپور سے آئے, میری دادی جو آئیں وہ یو پی سے آئیں, وہاں کی ثقافت لے کے آئیں. میرے نانا آئے ہوشیارپور سے, انڈین پنجاب سے, وہ پنجابی ہیں مگر وہ بھی مہاجر تھے اس طریقے سے. وہ میرا نان کا پنجاب کا ہے, وہ وہاں کی ثقافت لے کے آتے ہیں. میں بچپن سے کھانوں میں فرق محسوس کرتا تھا, ذائقوں میں, جو ننہال پنتھ اور کپڑوں میں اور شادی کے ایونٹس میں. یہ مکلاوے اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں بہت سارے آٹوڈیشنز میں نہیں ہوتی, کچھ جگہوں پہ ہوتی ہیں. اوکے, دیٹس انٹرسٹنگ. ایز اے کلچر امبریس کریں, اور اس لیے نہ فورس کریں مہاجروں کو بھی کہ آپ سندھی کیوں نہیں بنتے, آپ یہ کیوں نہیں بنتے, چونکہ بہت بڑا ایک پیکج ہے مہاجر ہونا. اب اس تناظر میں اگر ہم بات کریں, شیئر کریں تو اچھی بات ہے, مگر اس تناظر میں کہ مجھے کمفرٹ چاہیے تمہیں ووٹ کرنے کے لیے, تمہیں اپنا ریپرزینٹیو بنانے کے لیے, میں کبھی نہیں بتاؤں گا میں کون اور کہاں سے آیا ہوں. بیکاز میرے خیال میں, میں جب ایک چیز, ایک بندے کو امپریس کرنے کے لیے کوئی چیز بتا رہا ہوں تو دوسرے انسان کو میں بائس کر رہا ہوں. اینڈ مور دین دیٹ, آئی تھنک اٹ واز بینگ یوزڈ ایز اے اسٹک ٹو بیٹ اے مائنورٹی وتھ, ان پرٹیکولر ان دس سیناریو. پرائمریلی. اچھا, دیٹس انٹرسٹنگ. آئی ڈنٹ نو کہ تم ننیال کی سائڈ سے یور پنجابی اینڈ ددیال کی سائڈ سے یور مہاجر. Because I've seen you speak at events and you play on the Punjabi identity more than Mahajir. How?
there was one event and you spoke about the Ahmadi issue. Uh-huh. And I probably gave you a standing ovation because I was very inspired and I was very motivated. And you said ke main ye baat keh sakta hun because I'm half Punjabi. So, I mean, all my talks. So all, it was, all, it was all, but what you said was Punjabi. Nahin, all and my also talks, your sect. All my talks. If you go through, I particularly say this. I always say this. कि चूंकि मैं आधा पंजाबी हूँ मुझे जनरल एडवांटेज है और कराची में रहते हुए चूंकि मैं आधा महाजन हूँ तो मुझे कराची एडवांटेज कराची में रहते हुए था मैंने डिस्क्रिमिनेशन फेस नहीं की जब मैं बात करता हूँ और चूंकि मैं सुन्नी हूँ तो मुझे कभी काफिर नहीं कहा गया अब देखें बातों में निकल आया मैं कहना नहीं चाह रहा मैं भी इस मुझे या उलझा देते बट देखें उस पराहे में जब भी मैं बात करता हूँ अपनी कॉलेज यूनिवर्सिटीज में आई टेल माई सेक्ट वाई आई टेल माई सेक्ट टू टॉक अबाउट माई प्रिविलेज Yeah. Not because you should trust me because you're also a Punjabi or a Mahajan or a Sunni. Yeah. Because ke dekho, mujhe ye jo azadi hai na, ye sirf mujhe kyun hai, mujhe is baat ki shikayat hai. Ye azadi usko kyun nahi hai jo ke Punjabi nahi hai ya Sunni nahi hai ya mard nahi hai is maashre mein. Kyunki mard hona, jis sect se aate ho, jis caste se aate ho, economic class, ki tamam cheezein aapke privilege mein shamil hoti hain. Meri exact baat hai jo main aaj aapse kar raha hoon. Kisi Baloch se karwa lein, kisi Sindhi Compress se kara lein, kisi Fata ke naujawan se kara lein. उसको सुनने वाला ही अलग शक्ल से सुनेगा नॉट जस्ट सुनने वाला आई डोंट थिंक बलूचिस्तान में कोई बलोची इस तरह बात कर सकता है एंड इफ यू आर टॉकिंग अबाउट प्रिविलेज इन पर्टिकुलरली लेट्स से दैट सेशन एक अहमदी कैन यू इमेजिन इन अ पब्लिक सेशन इन पाकिस्तान गोज अप और फॉर 40 मिनट्स टॉक्स अबाउट बीइंग एन अहमदी और द अहमदी कैन दे डू दैट लिटरली एक बात बताएं अब मैं एक बात करने वाला हूं लोग बहुत फिर कहते हैं जो बातें क्यों करते हो ना ये नाराज करने वाली बात है लोग कहो जो हो जाने आपने, दो आपने कभी देखा है घड़ी शाऊ में 98 अहमदी मारे गए हैव यू एवर सीन एन अहमदी प्रोटेस्ट इन पाकिस्तान के लिबर्टी पे अहमदी खड़े हुए हैं कराची प्रेस क्लब पे ये अहमदी खड़े हुए प्रोटेस्ट कर रहे हैं भाई हमने पर्सनल दोस्तों में मुझे 4-5 साल बाद पता चलता है I have been friends with people जो 5 साल बाद have trusted me enough to tell me अहमदियों को अपनी पब्लिक ओपिनियन वॉइस करने के लिए पब्लिक स्पेस में इजाजत नहीं दी आपने उसके लिए 35,000 ट्रुप्स नहीं भेजे आपने उसके लिए इंटरनेट बंद नहीं किया आपने उसके लिए अखबारात बंद नहीं किए आपने उसके लिए लीडर्स को हाउस अरेस्ट नहीं किया आपने माहौल ही ऐसा बनाया हुआ है कि बगैर ये कुछ किए हुए एमडीज़ कैन नॉट वॉइस ओपिनियन अबाउट व्हाट दे फील अबाउट व्हाट इशू अब आप समझ गए मैं एनालॉजी कहाँ ड्रॉ कर रहा था दूसरी जगह जहाँ आप कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज लेके आए हैं वहाँ लोग मुजाहरा ना करें और बात ना करें वहाँ पे 35,000 फौजी भी गया है वहाँ हाउस अरेस्ट भी हुए हैं वहाँ इंटरनेट बंद भी हुआ है वहाँ सेंसरशिप भी हुई है तो फिर मुझे बताइए कि ज़्यादा खौफ में कौन रह रहा था कि जहाँ की ज़रूरत ना करने की ये बात अगेन बहुत लगेगी बुरी लगेगी बहुत लोगों को मैं फिर अलग से बात करूँगा आप किसी को मुसलमान माने या ना माने उसे कम से कम इंसान माने आई थिंक दैट रियली बॉइल्स डाउन टू व्हाट We were getting at with the question of why do politics because somebody like और you और मैं आपको एक बात बता दूं कानून के तब्दील होने से ना कोई मुसलमान हो जाएगा ये इंसानी कानून है ना इसके तब्दील होने से कोई काफिर हो जाएगा मैं आपको एक बड़ी सिंपल सी मिसाल देता हूं बहुत से फ़िक्के पाकिस्तान में ऐसे हैं जो आइनी तौर पर काफिर नहीं हैं मगर उन फ़िक्कों के लोग आपस में शादियाँ नहीं करते बिकॉज देयर वुड नीड अ लॉ टू टेल देम कि सामने वाला मुसलमान है कि नहीं या काफिर है कि नहीं वो मान के बैठे हुए कि काफिर है इसलिए आपके यहाँ वो क्रॉस सेक्टेरियन शादियाँ नहीं होती ये लोगों के अपने बिलीव्स हैं रिलीजन हमेशा पर्सनल रहता है हमेशा पर्सनल रहता है कानून से इसका कोई फर्क पड़ेगा नहीं आई डू थिंक इट बॉइल्स डाउन टू अ लॉट ऑफ पॉलिटिक्स अगर इफ यू गेट इनटू द 1948 लाहौर अहमदी रायट्स एंड द 1960s अ लॉट ऑफ इट वाज इकोनॉमिक्स यू वर प्रॉमिस्ड पाकिस्तान के जी मुसलमानों की प्रॉस्पेरिटी होगी ये होगी नहीं मिली देयर लाइक यार इनके पास तो हमसे ज्यादा पैसा है Which sort of became political, not to get into the particulars of other sects. The reason the Ahmadi issue is very individual, has nothing to do with their particular beliefs, which may be familiar. And it shocks me when other sects don't realize that. Because let's say Sunni to majority hai, unke paas to privilege hai, unke paas to power hai. They feel like they have the right to call anybody kafir. But Who's to say ke this demon won't come for other sects? Nahin, Let's say aapne ji khatam kar diya. This demon has been coming up for other sects and would come up for other sects. Maine aapse phir baat ki thi na, mujhe ek baat batayein. 13th Amendment America mein
1861 या 1863 में आ गई थी, 1861-63 में, जिसमें तेरहवीं अमेंडमेंट के बाद अमेरिका ने कहा कि जो स्याह फार्म हैं, जो काले हैं, ब्लैक अफ्रीकन्स हैं, अफ्रीकन अमेरिकन्स, ये अब स्लेव नहीं हैं। मगर एक अफ्रीकन अमेरिकन को प्रेजिडेंट इमेजिन करने के लिए उसी अमेरिका को, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री को, 150 साल लग गए, 150 साल लग गए कि एक ओबामा आ सका। ठीक है, तो कानून तो कहता था कि आप वोट कर सकते हैं अफ्रीकन अमेरिकन के लिए, आप करना नहीं चाहते थे 150 साल तक। तो कानून आज किसी को भी काफिर कह सकता है और किसी को भी मुसलमान कह सकता है। आप नहीं मानने को तैयार तो आप नहीं मानने को तैयार। मेरा मसला ये नहीं है कि कानून किसको काफिर कह रहा है और किसको मुसलमान कह रहा है। मेरा मसला ये है कि क्या कानून हर एक को कम से कम इंसान कह रहा है और बतौर इंसान उनको इंसानी हकूक दे रहा है। चूँकि पाकिस्तान की रियासत ना काबा है ना मदीना है, ठीक है, उसके लिए अल्लाह ताला से मुझे रुजू करना होगा ना, तो मैं किबले की तरफ जानमाज बिछा के नमाज पढ़ लूँगा। आई कैन बी अ मुस्लिम एनी वेयर इन द वर्ल्ड एंड आई कैन बी अ मुस्लिम मेजॉरिटी इन 56 कंट्रीज, आई डोंट नीड पाकिस्तान। आई कैन बी अ उर्दू बोलने वाला इन यूपी, इन बिहार, इन कराची और एनी वेयर इन द वर्ल्ड। आई कैन बी अ गोरा स्पीकिंग वेरी गुड उर्दू। आई कैन बी अ पंजाबी इन इंडिया, हेयर, स्पेशली इन कैनेडा, इन द यूके, एनी वेयर। Enjoy all that culture, enjoy all that buzz, do the bhangra, whatever I want to do, anywhere in the world. मैं सिर्फ पाकिस्तानी पाकिस्तान के अंदर हूँ, और वो जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट पाकिस्तान से, जो मुझे पाकिस्तानी बनाता है, वो मेरी ज़ात नहीं बनाती, मेरा मज़हब नहीं बनाता, वो मेरा शनाख्ती कार्ड और मेरा पासपोर्ट बनाता है। और वो शनाख्ती कार्ड पासपोर्ट मुझे सोशल कॉन्ट्रैक्ट के ज़रिए मिलता है, जो मैंने 73 का आइन पाकिस्तान से किया, जिसमें मैंने और आपने बतौर शहरी कहा कि रियासत फ़ौज तुम्हारी, रियासत हुकूमत तुम्हारी, रियासत जज तुम्हारे, रियासत ब्यूरोक्रेसी तुम्हारी, रियासत जितना सोना, कोयला, चांदी, तंबा निकलेगा ज़मीन के अंदर से वो भी तुम्हारा, दरिया तुम्हारे, जितना लैंड जिस पे अभी किसी की नहीं है बादशाहत वो तुम्हारी, रेलवे तुम्हारी, पोस्ट सब तुम्हारा, सब तुम्हारा रियासत का। मेरे पल्ले क्या है? मेरे पल्ले फंडामेंटल राइट्स चैप्टर 2 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि मुझे आप हक दोगे मेरी लाइफ एंड लिबर्टी प्रोटेक्ट करने का, मुझे फेयर ट्रायल मिलेगा, मेरे साथ नाइंसाफी नहीं होगी, मुझे बगैर वारंट के गैर कानूनी तौर पे आप अरेस्ट नहीं करेंगे, डिटेन नहीं करेंगे, मेरी प्रिवेसी का ख्याल रखा जाएगा, मेरी ज़ाती ज़िंदगी में अमल दखल नहीं होगा और मेरी डिग्निटी, मेरी इज्जत नफ्स का पमाल नहीं किया जाएगा, मुझे घूमने फिरने की इजाज़त होगी, मुझे तजारत की इजाज़त होगी, मुझे किसी भी जगह पर जमा होने की, जमा होने के साथ किसी के साथ कोई असम्बली, एसोसिएशन, यूनियन, पार्टी बनाने की इजाज़त होगी, मुझे अपने मज़हब के ऊपर अमल करने की इजाज़त है, मुझे सवाल करने की इजाज़त है और सवाल के रिटर्न में इन्फॉर्मेशन मुझे हुकूमत दे, राइट, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, हुकूमत तुम क्या कर रही हो, और हुकूमत पाबंद है बताने के लिए कि वो क्या कर रही है, राइट टू इन्फॉर्मेशन, ये पूरा डायलॉग, इसकी इजाज़त है। मुझे किसी भी का कहते हैं एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में मेरे मज़हब के अलावा कोई और किसी मज़हब की किताब पढ़ाई जाए, या सेरेमनी, यानी कि क्रिश्चन बच्चों को बोला जाए बेटा मिलाद वगैरह आके बैठ जाओ, या इस्लामी की किताब पढ़ लो, ये भी गैर आइनी है। इतनी एजुकेशन 5 साल से 16 साल के हर बच्चे के लिए ज़रूरी, यही तो है मेरे पल्ले, इसी के बारे में मुझे परवाह नहीं है, इसी के बारे में मैं सवाल नहीं करता। बट यही तो है ना जिब्रान, समबडी लाइक यू एग्जिस्टिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि सवाल वही था कि जी पॉलिटिक्स क्यों करते हो, यू कैन से अ लॉट ऑफ दीज थिंग्स, यू कैन स्पीक अ लॉट अबाउट दीज इश्यूज फॉर पीपल हु मे नॉट, दे मे हैव द राइट इन द कॉन्स्टिट्यूशन बट डी फैक्टो दे डोंट हैव द राइट। दैट बींग सेड, आई हैव मे बी इट्स माई इग्नोरेंस, आई हैव नॉट फॉलोड यू एज क्लोजली एज आई शुड हैव, you've been awfully silent on PTM lately. I've generally been silent off. अगर आप मेरा ट्विटर जाकर देखेंगे पिछले 3-4 महीने का, मैं सिर्फ न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ, अपने मेरे वीलॉग्स और पोस्ट बहुत कम है, एंड दैट हैज़ टू डू विद सम पर्सनल एंगेजमेंट्स व्हिच आई एम ऑक्यूपाइड। बट व्हाट्स योर टेक ऑन द अली वजीर एंड मोहसिन दावर अरेस्ट? देखिए, 2-3 बातें हैं। वो अरेस्ट तो किसी का भी हो, मैं उसे पोस्ट करूँगा, उसमें PTM का अरेस्ट कोई खास वजह नहीं है। किसी भी MNA को आपने पकड़ा हुआ है, राणा सुनल्ला को भी आपने गलत पकड़ा हुआ है, आपने इरफान सिद्दीकी को भी गलत गिरफ्तार किया था, अली वजीर और मोहसिन दावर PTM इज प्रीटी यूनिक, वो सोशियो पॉलिटिकल वाली बात है ना, दैट्स अ पॉलिटिकल स्टेटमेंट। PTM की यूनिक वाली बात नहीं, देखिए नाउ PTM इज नॉट जस्ट अ मार्जिनलाइज ग्रुप, दे हैव 2 MNAs इन द असेंबली, एंड आप एक बात कर रहे हैं कि जिब्रान नासिर PTM के बारे में बात कर रहा है कि नहीं कर रहा। बिलावल भुट्टो 56 तकरीरें कर चुका, सुनने बात, बट जिब्रान यू स्टूड ऑन द PTM स्टेज एंड गिवन स्पीचेस एज वेल इन द पास्ट, सुनने बात, when PTM had no mainstream political support, when sure. we stood with PTM, yeah. PTM had no mainstream political support, everybody thought drop it like a hot cake, they are dangerous people, humne usko support kiya, aaj PTM ki Bilawal Bhutto se understanding hai, aaj PTM ki Noon League se understanding hai, aap Manzoor Pashtin ko senate ki committee se aake directly milwa rahe ho,
بلاول بیٹھ کے ان کے حق میں تقریریں کر رہا ہے, وہ ساری باتیں کر رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے. میرا جو کوشچن یہاں پہ تھا, جو میرا تقتضاد تھا, تنقید تھی, لاہور کے اندر اب پی ٹی ایم کا کوئی بندہ گرفتار ہوتا ہے تو مریم نواز ٹویٹ کرتی ہے. اس وقت مریم نواز کی نون لیگ کی حکومت تھی جب لاہور کے اندر ان کے گراؤنڈ میں پانی چھوڑا گیا تھا. بات تو سنیں. کراچی کے اندر ان کا عالم زیب محسود گرفتار ہوتا ہے, گرفتار کرتی ہے سندھ کی پولیس, جو کہ آنسریبل ہے سندھ گورنمنٹ کو. اگر وہ کہتے ہیں کہ جی پولیس تو اسٹیبلشمنٹ کے انڈر آ گئی, عالم زیب کی آج تک بیل نہیں ہو سکی, 56 ہیئرنگ ہو چکی, اس وقت بیل نہیں ہو سکی. جب پروٹیسٹ ہوا, پیپلز پارٹی نے آگے کہا یار یہ لو ہمارے وکیل, ہم آپ کو وکیل دے رہے ہیں. جی بلے بلے بھٹو کی ہو گئی, انہوں وکیل دے کے چلے گئے. ان کو الٹا کیا کہنا چاہیے تھا, آپ لا پڑھے نا, جہاں پہ مجھے اختلاف تھوڑا بہت ہوتا ہے ان کی پولیٹکس میں. مکمل ہونے دو پوائنٹ یار, تو مکمل ہونے دیتے نا, یہ پوری سوال کا جواب نہیں مل رہا ہے نا, ڈیفلیکشن لگ رہی ہے مجھے. ڈیفلیکشن نہیں ہے, بتاؤں کیوں؟ آپ چاہتے ہو فوراً بتاؤ بلیک اینڈ وائٹ, میں آپ کو بتا رہا ہوں اپنا بتاؤ. آئی ڈونٹ کیئر واٹ بلاول اینڈ مریم آر ڈوئنگ, اس میں میٹر کرتا ہے, اس میں میٹر کرتا ہے, اس میں میٹر کرتا ہے. جب عالم زیب کی گرفتاری ہوئی, ہم سب نے پوسٹ کیا, ہم سب نے سندھ حکومت سے سوال کیا, یہ آ گئے, انہوں نے آ کے اپنے 10 وکیلوں کا باجا بول دیا, انہوں نے تھینک یو بلاول کر دیا. تمام پیپلز پارٹی کی سوشل میڈیا ایکٹیوزم جو ہے ہمیں کرٹیسائز کرنے لگ گئی کہ ہم تو لڑوانے والے ہیں, ہم تو ظلم کرنے والے ہیں. دھوکہ کہاں ہوا؟ دھوکہ یہاں ہوا کہ سندھ کے اندر, بلکہ پاکستان کے اندر قانون آیا ہوا ہے جس کے بعد اب پروسیکیوشن کے پاس یہ پاور ہے کہ پروسیکیوشن ڈیسائڈ کر سکتی ویدر ٹو پرسو ود دا کیس اور ناٹ. یعنی کہ ان کو لگتا ہے پولیس نے جو کیس بنایا ہے فکٹیشیس ہے, پولیس ٹھیک ہے ہو سکتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر کیس بنا دے, مگر جب وہ کیس کا چلان کورٹ میں آئے گا تو پروسیکیوشن کہہ سکتی ہے کہ سر اس پہ ہم اپنا نوٹ لکھ رہے ہیں, یہ قابل ہی کیس نہیں, ہم کیس پرسو نہیں کرنا چاہتے, اسے بی کلاس کر دیں. وہ پروسیکیوشن رپورٹ کرتی ہے لا منسٹر کو ڈائریکٹلی, اور لا منسٹر جب چاہے وہ پروسیکیوٹر چینج بھی کر سکتا ہے. دیٹ از پیپلز پارٹی کا مرتضیٰ وہاب, وہاں پہ ہیلپ کی پیپلز پارٹی نے, ہیز پیپلز پارٹی سینٹ دا پروسیکیوٹر ان دا کیس اینڈ سیٹ کہ بھائی بیل دے دیں, فکٹیشیس کیس ہے. ہر کیوں پیشی کے پاس کو بیل ڈینائی ہوتی ہے, کیوں پیشی پہ ایڈجمنٹ ہوتی ہے؟ یہاں پہ میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ دیکھیے یہ آپ کو ان چیزوں پہ بڑا کلیئر ہونا پڑے گا. آپ نہیں کر سکیں گے کہ کچھ بڑے کلوجرس کے لیے, مرجز کے لیے آپ ان جگہوں پہ کمپرومائز کر رہے ہوگے اور جگہ چھوڑ رہے ہوگے. جہاں تک ان کی گرفتاریوں کی بات ہے وہ غلط ہے, جہاں تک ان کی ڈیمانڈس کی بات ہے, 6 ڈیمانڈس شیخ مجیب کی بھی سچی تھیں اور ٹھیک تھیں. پاگل نہیں تھی ویسٹ ایسٹ پاکستان کی عوام کہ انہوں نے 1970 کے اندر جو ہے ووٹ دے دیا اور پھر ملک الگ ہو گیا, اور صرف کسی فورن آرمی کی انٹرونشن سے, لمٹ انٹرونشن سے ملک الگ نہیں ہوتے. ملک جب الگ ہوتے ہیں تو لوگ اندر سے فیل کرتے ہیں کہ مجھے ریاست سے وہ نہیں مل رہا جو مجھے وعدہ کیا گیا تھا. وہ 6 پوائنٹس اگر آپ پڑھیں شیخ مجیب کے جو 1964 میں دیے گئے پیپلز پارٹی بننے سے بھی پہلے, مٹو تو بات کی کہانی ہے, جو ایوب کے دور میں دے دیے گئے, ان میں سے 4-5 مین تو اکنامک ایشوز کے اوپر تھے, وہ اکنامک رونا تھا. پی ٹی ایم بھی جو آج ڈیمانڈ کر رہا ہے, پی ٹی ایم کو سپورٹ کرنے کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ دے آر نان وائلنٹ, ٹھیک ہے, فرسٹ آف آل وچ اسٹینڈز ایم اپارٹ, ایک مورل ہائی گراؤنڈ ان کو دیتا ہے. دوسری وہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ باتیں صحیح کر رہے ہیں, مگر اس میں 2-3 ایشوز کیا ہیں. ایک جو مسئلہ آپ کے لیے ہوتا ہے, اور یہ بڑے کرٹیکل ایشوز ہوتے ہیں بیکاز یو نیڈ ٹو بی سین کہ کس ڈے ایج میں آپ کام کر رہے ہیں, بہت ساری چیزیں فیکٹ چیک نہیں تھیں, بہت سارے کچھ ایشوز اٹھے, کیسز اٹھے, ان دا سینس یو نو ہائی لائٹنگ اے کیس, ہائی لائٹنگ اے وائلیشن, ہائی لائٹنگ ہیومن رائٹس وائلیشن. اٹس ویری امپورٹنٹ کہ جب آپ ایک چیز پہ بات کر رہے ہو اور آپ ہر ٹویٹ کے اندر ایمنسٹی کو اور یو این کو جگہ جگہ ٹیگ کر رہے ہو, آپ اپنے اندر بھی ایک میکینزم لے کے آؤ کہ آپ ایک چیز کو کمپلیٹلی ویریفائی کرو گے. مگر ایٹ دا سیم ٹائم ان پی ٹی ایف ڈیفینس بہت ساری چیزیں جو حقیقت تھی بھی, وہ کون سا اسٹیبلشمنٹ نے حقیقت مان لی, ان کو بھی حقیقت نہیں مانا. اب پی ٹی ایم کو اس میں جو کلیئرٹی چاہیے اپنے اینڈ کے اوپر, وہ یہ چاہیے کہ یا تو پی ٹی ایم کلیئرلی بولے بھائی کہ ہم اب سیاست کریں گے, یہ نہیں کہ ہماری سپورٹ یافتہ لوگ سیاست میں آ رہے ہیں. بیکاز کلوکلی علی وزیر از ناٹ نون ایز این انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ, ہی از نون ایز اے پی ٹی ایم کینڈیڈیٹ. سو اون دیٹ یو وانٹ ٹو انٹر پالیٹکس ناؤ اینڈ بی اے پولیٹیکل فورس. بیکاز یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ جی میں زندگی بس سوشل سروس کرتا رہوں گا, سوشل نعرے لگاتا رہوں گا, مگر عوام کو وہی مجبور کروں گا کہ جا کے پی ٹی آئی, جماعت اسلامی یا مولانا فضل الرحمان کو الیکٹ کرو. کیوں بھائی؟ آپ جب سولوشنس کی بات کر رہے ہو اور ماشاء اللہ آپ کا سپورٹ ہے اور اتنا مجمع آپ کے ساتھ ہے, آپ فل فلیش پالیٹکس میں آئیے, آپ پولیٹیکل آلٹرنیٹیو پیدا کیجیے, یوتھ آپ کے ساتھ ہے ان کو وہ کانفیڈنس دیجیے اور لیڈ کیجیے. یہ وہی حرکت ہے جو کانگریس نہیں کر سکی بی جے پی کے خلاف اسپیسیفک الیکشن کے اندر, ان کو وہ آلٹرنیٹ نہیں دے پا رہی تھی کہ وہ کون آلٹرنیٹ ہوگا. موڈیلٹیز نہیں ہے when you are coming as a full fledged political alternative. What you're saying is my issues with, what you're saying is your issues with PTM, not my issues, my observations, with specific problems, my observations, not the cause, my observations with PTM is ke bhai ye jo aapki dealings hai baaki political parties ke saath, be wary of them. Jin 2-3 political parties pe aap rely kar rahe hain, ye har 3 saal baad ek dusre ko dusti hain,
یا آپ کے ساتھ کیا کریں گی آپ کو بھی پتہ نہیں. ٹھیک ہے, اس پہ خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے, دوسری چیز, آئی بلیو اپنا فیوچر انہوں نے خود ہی طے کرنا ہے. میرے خیال میں فل فلیش پولیٹیکلی آ جاتے ہیں, اچھی بات ہے. تیسری بات, اگر وہ پشتون کی بات کرتے ہیں تو پی ٹی ایم کو ریچ آؤٹ کرنا پڑے گا پشتون لیڈرز, اور پشتون لیڈرز کون ہیں؟ محمود خانہ چکزئی جو آلریڈی ان کے ساتھ ہے, اے این پی جو اپنی پالیٹکس بچانے کے لیے تھوڑا ان سے دور ہے, بٹ دیل ہیو ٹو ریچ آؤٹ, بیکاز وہ تو خود کہتے ہیں نا ہم سیاست نہیں کر رہے, ہم تو پشتون رائٹس کی بات کر رہے ہیں. این پی کو منظور پشتین ہیں, اور تیسرا مولانا فضل الرحمان. ایک سیکنڈ رکیں, نو ون پشتون از ریپرزینٹیو, نو ون پشتون لیڈر کین بی کنسیڈرڈ ریپرزینٹیو آف آل پشتون لیڈرز. پنجاب میں خان کے پاس ہی پنجابی ووٹ ہے, نواز کے پاس ہی پنجابی ووٹ ہے, ساؤتھ میں پیپلس پارٹی کے پاس ہی پنجابی ووٹ ہے. بھائی کیا آپ ڈونٹ یو تھنک یو آر ڈس انفرنچائزنگ دا سپورٹر آف مولانا فضل الرحمان, جو کہ پشتون ہے, بہت میجورٹی کے اندر ہے اور سپورٹ کرتا ہے مولانا فضل الرحمان کو, کہ آپ زبردستی کہہ رہے ہو کہ منظور کو اپنے لیڈر بنا لو. آپ گرینڈ اسٹیج کے اوپر ان لوگوں کو بھی اکٹھا کریں, پشتون رائٹس کی بات کر رہے ہیں, پشتون کاز کی بات کر رہے ہیں, وہ تو سب پشتونوں کے برابر ہونے چاہیے نا, آپ کم سے کم انیشیٹ کریں. دوسرا, جہاں تک مسنگ پرسنس کی بات ہے, وہاں پہ بھی میرے خیال میں میں اونس صرف پی ٹی ایم پہ نہیں ڈالتا, ماما قدیر ہو گئے, آمنہ مسعود جنجا ہو گئیں, پی ٹی ایم ہو گئی, شیعہ مسنگ پرسنز ہو گئے, سندھی مسنگ پرسنز ہو گئے, ان سب کو ایک فورم پہ آنے کی ضرورت تھی. میری ان سب سے ملاقاتیں بھی ہوئیں, میں نے ان سب سے کہا بھی یہ علیحدہ علیحدہ, ان کو فورس کیا, مجبور کیا کہ بھائی ایک چارٹر ڈیسائڈ کر لیں, ایک پوائنٹ ایجنڈے پہ آ جائیں. نتیجہ کیا نکلا, آئی ایس پی آر نے الگ الگ طریقے سے مسنگ پرسنس فورمس کو الگ الگ انگیج کرنا شروع کر دیا تاکہ ان میں یونٹی نہ ہو. 15-16 سال تک جس آمنہ مسعود جنجوا سے یہ نہیں ملے تھے, اس کو آج ڈی جی آئی ایس پی آر اپنے آفس میں بٹھا کے چائے پلا رہا اور بات کر رہا ہے. چونکہ جس دن یہ کھٹے ہو گئے نا, تو بات اتنی سی ہے, بلوچ کو علیحدہ کر کے غدار کہہ سکتے ہو, پشتون کو علیحدہ کر کے تم کچھ بھی کہہ سکتے ہو, دہشت گرد کہہ سکتے ہو, مگر جب یہ ساری ایتھنیسٹیز اور یہ سارے گروپس ایک ہی پیج پہ آ گئے, ایک ہی چارٹر کے نیچے, تو کتنوں کو غدار کہو گے اور کتنوں کو دیش دروہی کہو گے, کتنوں کو ملک کا دشمن کہو گے؟ سو ایٹ لیسٹ یو آر ڈسمسنگ دس پروپیگنڈا کہ جی یہ تو ملک دشمن, پی ٹی ایم ملک دشمن ایک پارٹی ہے. یار مجھے بات بتائیے, آپ کا سوال تھا کہ آپ پی ٹی ایم کے بارے میں خاموش ہیں, آپ کا سوال یہ نہیں تھا کہ آپ پی ٹی ایم کے خلاف کچھ لکھا. سوشیو پولیٹیکل جبران کنڈیشن, وہی بات ہے نا کہ آئی ایم ناٹ, سو ایون وین ٹاکنگ اباؤٹ یور ریلیجن, اٹ واز نیور اباؤٹ یور ریلیجن, بات کروں گا, اٹ واز ان دی سوشیو پولیٹیکل کانٹیکسٹ. میں بات کروں گا کہ میں, میرا سٹانس پی ٹی ایم کے بارے میں بڑا پبلکلی نون ہے, اتنا نون ہے کہ جب واٹس ایپ پہ میسیجز چلتے ہیں کہ پی ٹی ایم کے ان نام نہادوں سے بچ کے رہیے, تو موسن داور کے ساتھ میرا نام بھی لکھا جاتا ہے. I don't feel the need کہ میں ہر ہفتے پوسٹ کروں. I just want to know where you stood, because it was a huge thing for Mohsin Dawar and Ali Wazir to be arrested, and it's the internet in general has been pretty silent about it. So I think internet was very vocal about it. یار ان کو غائب, ان کو گرفتار, دو تین مہینے ہو گئے, اس کی وجہ ہے چونکہ دیکھیں ہر چیز کا نیوز سائیکل آگے جاتا ہے. جب پاکستان کا بجٹ آیا ہوا تھا, آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے تھے کہ علی وزیر, اور اس وقت بھی بجٹ میں بھی علی وزیر اور محسن کا نام لیا گیا کہ وہ اس وقت اراکین ریپرزینٹیٹو نہیں ہے, وزیرستان کی ریپرزینٹیشن نہیں ہے, آپ کیسے بجٹ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں؟ یہ بڑی ڈبیٹ اٹھی ہے, بڑا نام ان کا بار بار آیا گیا, ایسا نہیں تھا کہ نہیں آیا. اس کے بعد یہ سینٹ کی جوڑ توڑ, اس کے بعد زرداری کی اور فریال کی گرفتاریاں, رانا ثناء اللہ کی گرفتاریاں, اس مٹس کے اندر ان پولیٹیکل پارٹیوں کو اپنا اتنا وکھرا بیٹھ گیا ہے اور وہ جرنل جنگ لگ گئی ہے. چونکہ ٹو بی ویری آنیسٹ, یہ دہشت گردی وردی یہ بات جو ہے دو ہفتے پہلے ایک پی ٹی ایم فرنٹ سے ہو رہی تھی, اب بہت ساری باتیں بہت سارے فرنٹ سے ہو رہی ہیں. سو جو لوگ صرف اسٹیبلشمنٹ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پی ٹی ایم کو سپورٹ کر رہے تھے, اب بہت سارے لوگ پیپلس پارٹی اور نون لیگ کو سپورٹ کر رہے ہیں اسی چکر کے اندر. تو میرے خیال میں وہ جو پی ٹی ایم کا جو اسٹیج ہے, اٹس بینگ شیڈ بائی اے لاٹ آف مین پولیٹیکل پارٹیز ناؤ. سو می بی دیٹس وائی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ ڈائلیوٹ ہو گئے. چونکہ میرے نزدیک رانا ثناء اللہ کی گرفتاری اور علی وزیر کی گرفتاری میں کوئی فرق نہیں ہے, دونوں فیک ایلیگیشنز میں ہیں, دونوں اس نیت سے ہیں کہ آپ نے ڈسینٹ روکنی ہے, آپ نے ڈسینٹ بند کرنی ہے. میرے نزدیک دونوں ممبرز آف پارلیمنٹ ہیں. آئی ڈو تھنک رانا ثناء اللہ ڈزنٹ گو ایز ڈیپ ایز پی ٹی ایم, رائٹ؟ وین وی ٹاک اباؤٹ پی ٹی ایم, اٹس نوبڈی از سیئنگ کہ رانا, ڈو یو نو اباؤٹ رانا ثناء اللہ پولیٹیکل ہسٹری؟ دین دیٹس بیگز ا کوسچن. No, but Rana Sana Ullah is still considered within the political paradigm, and it's a challenge, ye problem hai hamare liye us paradigm mein. But PTM ka to complete dismissal hai ki ye to ji raw funded Pakistan todne ke liye bana hai. Nobody saying ki Rana Sana Ullah Pakistan todna chahta hai. Ek second, ye cheez khul rahi hai. Do you imagine, do you recognize the man? Rana Sana Ullah. Do you recognize this man? This is Rana Sana Ullah ki jab Musharraf ke time pe arrest hua tha aur unki moochhein chuche kaat di. Exactly. To mere khayal mein meme bani thi ki andar se Nawaz Sharif nikla. Hame ise ek kehte hain, is cheez ke upar clear hona chahiye ki there are people within the People's Party and the people within the Noon League, jo jahan tak establishment ki baat hai,
اس کو بہت ٹف ٹائم دیتے ہیں, بہت کلیئر نیریٹو دیتے ہیں. پلیز نوٹ کیجیے گا, ملٹری کے لیے, اسٹیبلشمنٹ کے لیے, اینڈ اینٹی اسٹیبلشمنٹ اوریجنیٹنگ فرام پشتون ایریا از فار لیس ڈینجرس دین این اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو اوریجنیٹنگ فرام پنجاب وچ از دا اسٹیبلشمنٹ. آئی ایگری, وچ از وائی دیئر از سچ اے بلینکٹ بین آن پی ایم ایل اینڈ ماسیو ریلیز. ایگزیکٹلی, ناٹ بینگ رپورٹڈ. ایگزیکٹلی. تو اس وقت جو حالت ان کے ساتھ کنڈیشنز ہو رہی ہیں, جس طریقے سے لے کے چل رہے ہیں, جو گرفتاریاں ہیں, اس کا انٹینٹ اور پرپز سیم تھا. آپ نے کویش کرنی ہے اپوزٹ فورسز. ہاں, یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ نون لیگ کے بیانیے میں پی ٹی آئی بھی ٹیگ ہوتی ہے, پی ٹی ایم کے بیانیے میں پی ٹی آئی ٹیگ نہیں ہوتی ہے. آن دا فلپ سائڈ اٹس آلسو ہارڈر, دے وڈ نیور اریسٹ مریم نواز ٹرائنگ ٹو بریک اے بیریئر آن ان فیصل آباد اور اے پولیس بیریئر. That's impossible. اس کی وجہ یہ ہے نا, تو وہ پاور ڈائنامکس وہاں بھی تو ہیں کہ آپ پشتون ایک پی ٹی ایم ممبر کو گولی سڑک پہ مار سکتے ہیں. وہ تو میں آپ سے یہ کہہ سکتا ہوں نا کہ یہ خبر تو آپ کو آ جائے گی کہ بارش کا پانی کھڑا ہوا ہے فیصل آباد میں ٹی وی پہ, مگر بارش کا پانی میر علی میں کھڑا ہوا یہ خبر تو کبھی نہیں آئے گی. وہ تو ویسے ایسے آڈینس آپ کو پنجاب اسٹرانگ ہولڈ کیا سندھ کے اندر بھی کراچی کی خبریں زیادہ ہی ملیں گی آپ کے. تبھی رات کو جتنے کامیڈی مزاحیہ شو ہیں پنجابی میں کیوں ہیں, کہ پاکستانی سارے جوکس پنجابی میں کریک کرتے ہیں, مگر یہ سارے آپ کے جگت والے شوز رات کو پنجابی میں آتے ہیں, جو کہ آپ کو آڈینس سے زیادہ ملتی ہے, باقی لوگ بور ہو جاتے ہیں, چینل چینج کر دیتے ہیں. سنس وی ٹاکنگ اباؤٹ پولیٹکس, آئی ڈو وانٹ, بٹ میں اس پہ آپ کو بھی بات کہوں گا کہ اس وقت ان کو جو پی ٹی ایم کے ساتھ ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے. جو ان کا نیریٹو تھا پوائنٹ اپنی جگہ صحیح تھا, کچھ چیزوں سے مجھے ان کے ایشوز میں موڈیلٹیز میں اختلاف ہو سکتا ہے, وہ اپنی جگہ ہے, وہ ان کو میں ڈائریکٹلی بھی کمیونیکیٹ کرتا رہتا ہوں. بٹ جب بھی آپ ایک انڈیجنس موومنٹ کو کرش کریں گے, کوئل کریں گے, اور بار بار یہ کہیں گے کہ یہ فارن فنڈیڈ ہے, یہ فارن ایجنڈا ہے, اتنی ہزاروں تعداد کے اندر لوگ نکل کے آ رہے ہیں, آپ اپنے آپ سے جھوٹ بول رہے ہیں, آپ قوم سے جھوٹ بول رہے ہیں, اور آپ مزید قوم کو پولرائز کر رہے ہیں. وہ بہت سارے بچے جنہوں نے کبھی نہیں پڑھا, بہت سارے نوجوان, کہ فاٹا میں کیا کچھ غلط ہوتا رہا ہے, وہ فاٹا کے بارے میں جب پہلی بار سن رہے ہیں وہ یہی سن رہے ہیں کہ یہاں پہ یہ پی ٹی ایم نما لوگ ہیں جو کہ ملک دشمن ہیں. تو آپ کیا پولرائز کر رہے ہو لوگوں کو؟ پہلے بتاتے رہے کہ دہشت گرد تھے, اب بتاتے رہو یہ را ایجنٹ ہیں, اب بتاتے رہو یہ ایک نفیس قسم کے را ایجنٹ ہیں جو نان وائلنٹ ہیں. اوکے, سو سنس ویو ڈسکس سو مینی پالیٹکس, اینڈ یہی بات ہو رہی تھی کہ جی آلموسٹ اپرچونیٹیزم آ رہا ہے, اینڈ الاٹ آف ٹائمز ان نیسسریلی آپ کو بھی یہ کرٹیسزم ملتا ہے کہ جی اٹینشن کے لیے کر رہے ہیں, فیم کے لیے کر رہے ہیں, اینڈ آئی نو یو, آئی ہرڈ یو ٹاک, یو ہیونٹ پرسنلی گینڈ اے لاٹ, ان فیکٹ یو پرسنلی لاسٹ اے لاٹ, ایون اف اٹس ایز سمپل ایز لبرٹی موومنٹ. سوچتے ہو لائک ڈیو بفور, اور از ڈز دا تھاٹ ناٹ ایون کراس یور مائنڈ بفور آفٹر لیونگ دا ہاؤس کے کچھ ہو سکتا ہے؟ فیم اینڈ اٹینشن انکلوڈز بوتھ, تعریفیں بھی اور گالیاں بھی, ٹھیک ہے. ہاں, ان ٹرمز اگر لوگوں کو یہ لگے کہ جی اچھا فیم, پروڈکٹیو فیم, تو وہ تو کم ہی ملا ہوگا, برائیاں زیادہ ملی ہیں. میرے خیال میں زیادہ تر لوگوں کو جو تعارف میرا ہے وہ کسی بری نوعیت میں ہی ہوگا, اچھے میں کم ہوگا. شاید ہو سکتا ہے اس میں میری کوئی خرابی ہو, میری کوئی خامی ہو. لوگوں ڈو یو تھنک اباؤٹ بفور لیونگ دا ہاؤس, ڈو یو تھنک اباؤٹ کہ یار اچھا نظر تھوڑی دیکھ لوں, کوئی فالو تو نہیں کر رہا اور سم تھنگ لائک دیٹ؟ وہ ایک روٹین کا حصہ بن گیا ہے, بٹ دین اگین اس کے بھی سیزنز ہوتے ہیں نا. کبھی کبھی آپ کو متعلقہ تھانے والے بھی بتا دیتے ہیں کہ سر آج کل ذرا نچ کے رہیے کہ ہمیں کوئی خبر آئی ہے. ڈو یو پٹ اٹ ان دی بیک آف یور مائنڈ یا انگزائٹی رہتی ہے؟ نہیں, انگزائٹی تو اب نہیں رہتی. انگزائٹی بہت شروع میں پہلے ڈیڑھ مہینے تھی جب پہلی بار تھریٹس آئی تھیں, اس کے بعد اب وہ انگزائٹی نہیں رہتی. یو ور آلسو سیکورٹی کو لے کے انگزائٹی نہیں رہتی. یو ہیڈ ٹو لیو یور ہوم فار ا وائل. آئی واز کیکڈ آؤٹ آف دی ہوم بائی دی لینڈ لارڈز. My family was kicked out when the Lal Masjid protest was happening, and then for a year it was impossible for me and my family to find a place, even right now. And the landlord was a relative of yours? Haan, that was a relative of mine as well, jinhone humein kick out kiya tha overnight, literally locks change kar diye the when my mother was outside the house. You were living alone with your mother at that time? Me and my mother were living alone, my father was working in Lahore. And I was protesting in Islamabad at that time, so my mother was alone in Karachi in the house. And she came to the house aur taala nahi chal raha tha? Wo ghar se bahar nikli. جب یہ خبر پبلک ہوئی کہ احسان اللہ احسان نے مجھے کال کر کے تحریک طالبان نے تھریٹ دی ہے جماعت الاحرار نے, تو میں نے ان کو گھر سے باہر, ایک دوست کو میں نے کہا تھا امی کو جا کے پک کر لو, امی کو ذرا کام ڈاؤن کرو, جب تک واپس گھر پہ آئیں تو سب چینج ہو چکا تھا. اور مجھے اس وقت یہ ایک ٹینشن تھی کہ میں کراچی آؤں امی کے ساتھ ٹو فائنڈ این اکوموڈیشن, جبکہ اسلام آباد والے سارے کہہ رہے تھے بھائی آپ نکلیں تو یہاں پہ پروٹیسٹ ہو رہا ہے آپ یہاں رہیں. تو میں پھر 12 دن پروٹیسٹ کو کیری آن کرتا رہا. مائی مدر ٹوک اسٹف ٹو مائی ناناز ہاؤس, شی لیفٹ دیئر فار اے ایئر. میرے لیے آج بھی, ابھی پچھلا ڈیڑھ مہینہ ہم گھر چینج کر رہے ہیں اگین, فیملی بڑھ رہی ہے, لوگ آ رہے ہیں جو آ رہے ہیں جو بھی ہے, ڈیڑھ مہینہ یہی چیز تھی. آدھے لوگوں کو وکیل سے ایشو تھا, آدھے لوگوں کو سیاستدانوں سے ایشو تھا, آدھے لوگوں کو یہ ایشو تھا کہ آپ قادیانی تو نہیں ہے, تو گھر نہیں مل رہا تھا. فائنلی جا کے اب ملا ہے,
تو یہ بہت ساری کاسٹ ہے. مجھے بتائیں چیریٹی کا کام کیا, میں آپ کے خیال میں نہیں کرنا چاہتا. پاکستان میں چیریٹی کیسے ہوتی ہے؟ ملٹی نیشنل سے ہوتی ہے. کوئی ملٹی نیشنل, سارے ایگزیکٹو ڈائریکٹرس میرے دوست ہوں گے, بٹ کہتے ہیں وی ایز اے سی ایس آر کین ناٹ پارٹنر ود یو. میجورٹی آف دم سے دیٹ. وائی ڈو دے سے دیٹ؟ کنٹروورشل ہے. ایسا نہیں کہ میں کام نہیں کر رہا, پھر بھی میں انڈیویجول ڈونر سے لے کے 5 سال سے اپنے ہلکے میں ہیٹ ویو کے کیمپ لگا رہا ہوں, کوئی اور بندہ نہیں لگاتا. سوال پوچھیں ان سے, یہ نہیں کہ میں اچھا ہوں میری تعریف کریں. پوچھیں نا کیوں نہیں لگائے ہیٹ ویو کے پانی کے کیمپ باقی لوگوں نے, جو الیکشن کینڈیڈیٹس ہیں یا جو باقی لوگ تھے. میں 4 سال سے الیکشن لڑنے سے 3 سال پہلے سے لگا رہا ہوں ہر سال. ان کو گرمی نظر نہیں آتی, ان کو لوگ پیسے مرتے نظر نہیں آتے, بٹ میرے لیے وہ کام کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے جو کہ لوگ کہتے ہیں یار ایجنسیاں تنگ کریں گی ہمیں کہ تم جبران کو سپورٹ کیوں کر رہے ہو, سپورٹ کیوں کر رہے ہو. سو ڈو یو ڈیلیبریٹلی کیپ اے ڈسٹنس, سو لائک فار انسٹنس الاج ٹرسٹ, ڈو یو ڈیلیبریٹلی ناٹ پٹ یور فیس آن دیئر بیکاز یو فیل لائک اے کنٹروورشل ہوگا؟ آئی ڈونٹ پٹ مائی فیس آن اٹ بیکاز چیریٹی از ناٹ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو یوز چیریٹی فار کا کہتے ہیں سمپل پیور پالیٹکس کہ چہرہ ہر جگہ برانڈ ہو. مے بی سلولی گریجولی کرنا شروع کر دوں گا جب لوگ اس چہرے سے کریڈیبلٹی ایسوسیٹ کریں کہ اچھا چلو جبران کی چیریٹی کو اس سے فائدہ ہو, ایسا نہ ہو کہ تمہیں چیریٹی سے فائدہ ہو, چیریٹی کو اس سے فائدہ ہو. جب بھی ہم بڑے بڑے سپر اسٹار بن جائیں گے تو شاید ہم بھی یہ کام کرنا شروع کر دیں. تو ابھی تو ایسا تھا یار, ہیٹ ویو میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو آئے پانی پینے لگے, انہوں نے میرا دیکھا کہ اچھا یہ جبران کا چلے گئے کہ یہ تو کافر کا پانی ہے. میں نے الیکشن ہارنے کے بعد چونکہ وعدہ کیا تھا یوتھ سے فٹ بال ایکٹیویٹیز کا, ہم نے 32 کلبوں کا فٹ بال ٹورنامنٹ کرایا. شری جنا کی سائڈ سے 2 ٹیمیں اس لیے نہیں کھیلیں کہ علاقے کے مولوی نے کہا کہ اس کے ٹورنامنٹ میں جو کھیلے گا وہ کافر ہو جائے گا. 2 ٹیمیں نہیں کھیلیں. ہم دوبارہ اس سال کرا رہے ہیں ٹورنامنٹ, اس بار ٹیموں کو بڑھا کے کرا رہے ہیں, یہ سپٹمبر کے اندر ہوگا. اس دفعہ میں کر لوں گا سوشل میڈیا, لاسٹ ٹائم میں تھوڑا بزی تھا. تو یہ چیزیں ہیں, اس چیز کی کاسٹ ہوتی ہے اور لوگ پتہ نہیں کیا سمجھتے. اچھا پھر بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ زندگی میری اس لیے آسان ہے چونکہ میں جو بھی لکھ رہا ہوں, جو بھی بول رہا ہوں, اس پہ پیسہ کمایا جا رہا ہے. کیا مطلب پیسہ کمایا جا رہا ہے؟ مطلب کہ جو ایکٹیویزم, اس کے لیے فنڈنگ ملتی ہے نا, پیسہ ملتا ہے. اچھا کہ تم اپنے پیسے کمانے. میرا آج تک ایک بھی کانٹینٹ آن لائن کسی پلیٹفارم پہ بھی کبھی مونیٹائز نہیں تھا. میں نے کسی بھی یونیورسٹی میں, وہ امریکہ کی ہو, وہ یو کے کی ہو, پاکستان کی ہو, پیسے کیا آنریریم تک نہیں لیا سوائے ٹریول کے ٹکٹ کے. مجھے کوئی بھی فار پروفٹ ٹکٹڈ ایونٹ میں بھی بلائیں, میں جو باتیں کرتا ہوں, میں نے اس کے آج تک 1 روپیہ نہیں کمایا. میں تھوڑا بہت پیسہ یا کارپوریٹ ایڈوائزری یا وکالت سے کما رہا تھا یا اپنا ایک ادارہ چلا رہا تھا جس میں آج تک نہ یو ایس ایڈ کے ساتھ کام کیا ہے, نہ ڈیفٹ کے, کسی بھی فورن ڈونر ایجنسی کے ساتھ کبھی کام نہیں کیا, گورنمنٹ سے کبھی کوئی فنڈ نہیں لیا, اپنی ایکٹیویزم کو آزاد رکھنے کے لیے. انڈیویجول ڈونر, انڈیویجول, اینڈ ریئلی ناٹ ہیونگ اینی کیپیسٹی کہ جی پیسہ اتنا سیو ہو گیا ہے کہ کوئی میڈیکل ایمرجنسی خاندان میں آ گئی تو آ جائے. یہ کام کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. لوگوں کے لیے ازیوم اور امیجن کرنا آسان ہوتا ہے. میرے خیال میں جو مشکل کام لوگ خود نہیں کر پاتے نا, لوگ ازیوم کرتے ہیں کوئی دوسرا بھی نہیں کر رہا ہوگا. ورنہ اپنے آپ کو اتنا آزاد رکھنے کے لیے اور اتنا پرنسپل سٹانس لینے کے لیے آپ کو بہت سارے برج جلانے پڑتے ہیں, وچ آئی ہیپیلی برنڈ. مجھے اس کا کوئی خطرہ نہیں ہے, تبھی میرے منہ کو فلٹر نہیں ہے. میں نے کسی سے اگر آبلیگیشن لی بھی ہوتی تو میں نے تو سر ان جگہوں پہ بھی کرمنل کیس کے پرچے کرا دیے جہاں میرے فادر امپلائڈ تھے, اینڈ مائی فادرز اون جاب واز ایٹ رسک. اینڈ میں نے کہا ابو یہی ایکسکیوز مجھے ٹی وی چینل بھی دے رہا ہے کہ اگر خبر ریلیز کر دی تو وہ کارپوریشن جو اشتہار لے لے گی, آپ کہہ رہے ہیں ایف آئی آر کر دی تو کارپوریشن نوکری لے لے گی. سو Initially, you said your father was not supportive of your decision to enter politics. Haan, because he wanted 9-to-5, safe paisa kama beta, financial stability is everything in the family. To ab tumne unki company ko sue kar diya hai, to wo support ab bhi kar rahe hain ya? Nahi, wo to us waqt technically, he was critical of the fact ke beta, if you know, you're doing this, this may boil down to my job. Maine kaha, abu, aapko tankha milti apna kaam karne ki. اور میں کوئی کرمنل ڈیمیجز کے لیے سو نہیں کر رہا, میں کرمنل آفینس کے لیے سو کر رہا ہوں. ایف آئی آر فائل کروا رہا ہوں لوگوں کے لیے جو سپورٹ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. سپورٹ نوکری سے جانی ہوگی, آئے گی, جانی ہوگی, جائے گی. یہ تو آپ خود ہی کہتے رہتے ہیں نا کہ جی حلال ہے, اللہ سے مل رہا ہے, بچے پیدا کرتے رہو, اللہ پالتا رہے گا. تو پھر کیا ڈر پالنا آپ نے ان چیزوں کے اندر. اور یہ کام اس لیے بھی کرنے پڑتے ہیں یار, چونکہ آپ نے اپنے آپ کو بار بار امتحان میں ڈالنا ہوتا ہے کہ ویئر ڈو یو ڈرا دا لائن. اگین, ہاؤ ڈو یو شٹ اٹ آؤٹ؟ سو آئی ڈونٹ نو اف یو ریممبر when this was happening, نہ فرمان اور نہ مراد اولاد ہوں. نہیں اولاد, that's fine. Like, I fight with my parents all the time. میں نے ایک کامیڈی ویڈیو بنائی تھی. I'm a comedian. اس کا کوئی چانس ہے؟ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں آس پاس اطراف کے جو لوگ ہیں, چائے اگر اور آ سکتی ہے تو that would be great. کراچی والے کو اتنی بات کرا دی بغیر چائے کے یار. تو ایک تو بلائی تھی, بٹ واٹ آئی واز سیئنگ, میں نے صرف ایک طالبان کی کامیڈی ویڈیو بنائی تھی اینڈ مجھے تھریٹس آنے شروع ہو گئے تھے میرے پیرنٹس کے, اور میری and I've never made a video against the Taliban after that because I was like, why risk that? So how do you like come to terms with the fact ke tumne apni jaan to I think de di hai,
You've come to terms with ke ji kal you can get shot dead. You yeah. have, I'm pretty sure you have. You don't have to come to the terms of the fact that you can be shot dead. You need to come to the terms of the fact that you can be shot dead for a third party's benefit. Because agar mujhe kisi ne threat ki hai, logon ko lagega wohi marega. Ho sakta hai kisi teesre aadmi ne maar ke fayda lena ho. Kabhi kabhi aap zinda hone se behtar aapka janaza hota hai. It's not like hamari life ki value us rickshaw driver se zyada hai. Nahi hai. Jo bechara prop mein mara gaya tha. Oh bhai, Karachi mein bahut sa time tak life ki value thi 1500-2000 rupees. Jo ki agar aap apna mobile nahi denge magar ko to goli maar dega. Humne socha yaar koi zara mehenga price tag laga dein, apni keemat khud hi laga dein na, apni boli khud hi laga dein, acha kaam kar le. Magar please note, dying is not an achievement. It is an eventuality. Sahi hai? The real struggle is staying alive and keeping the cause alive and expanding the cause. Blaze of glory mein chale jana, ek reckless behavior mein chale jana, theek hai, aap mar gaye, but where's the hard work in that? Where's the patience in that? Where is every day getting up and facing critics and still motivating yourself and working on that? How do you do it? So, ye nahi keh raha ki jo mar gaya uski qurbani nahi hai. Qurbani nahi hai, but main keh raha hu, ye nahi keh raha jo mar gaya uski qurbani nahi, koi marna nahi chahta, koi death wish se nahi aata. But ye soch ke zehen se nikle ki itne bhi romantic na ho jaye. कि बस फॉर द सेक ऑफ गेटिंग एन अटैक ऑन योरसेल्फ आप ऑल फॉल बके जा रहे हैं आपको अपने आप को प्रोटेक्ट भी करना होता है सस्टेन भी करना होता है व्हाट डू यू डू फॉर योर मेंटल हेल्थ क्लियरली नॉट अ लॉट ऑफ थिंग्स एंड शुड बी नहीं कुछ तो करना या तो ब्लॉक आउट कर रहे हो कि सोचते नहीं हो बट हाउ डू यू स्टैंड इन द फेस ऑफ सच हेट सच लाइज सच प्रोपेगेंडा एंड मैं अपने दोस्तों का और फैमिली का सर खाता हूं सो दैट्स योर सपोर्ट सिस्टम Everybody has that support system. देखें आपके सामने नज़र आना कि मैं किसी चीज़ से bothered नहीं हूँ is not human. Yeah, of course. मैं bothered था बस मैंने vent कहीं और कर दिया जो public space नहीं थी but मैं भी इंसान हूँ और मुझे अपने आप को cult नहीं बनाना मुझे अपने आप को मसाया नहीं बनाना मुझे अपने आप को गॉड का गिफ्ट इस नेशन के लिए नहीं बनाना मैं एक आम इंसान हूँ अगर मैं ये कर रहा हूँ तो आप भी ये कर सकते हैं आपको भी कहीं जाके इवेंट करना पड़ेगा हम दरअसल आदि है ना कि आसमान से कोई हीरा आएगा वो हमें सबको ठीक करेगा मसीहा चाहिए ना हमें खराबी नहीं होगी वो बड़ा डाटा होगा बड़ा स्ट्रॉन्ग मैन होगा व्हाट इज द सेइंग हमें जी रास्ता नहीं हमें कायद चाहिए यार मुझे एक बात बताएं जब कायद आजम ने अपनी पॉलिटिकल तगो दौ की खातिर अपनी रोमांटिक लाइफ कॉम्प्रोमाइज की We don't talk about Kayat the romantic now. We don't talk about the letters. Life ke bare mein kya kiya we don't talk about the letters shared between him and his wife yeah. and the relation they had. It took a personal toll on Kayat Azam to do what they do. And I think in not doing that, we have dehumanized Kayat Azam. Humne unko bhi a God-given cheez bana diya hai. Ye bahut problematic hai. Ke us insaan ke andar koi insani cheez hi nahi thi. Wo normal cheez hai zindagi mein kya karta tha? Ye jano. इतना किसी को मेंटल पे बिठा देते हो बड़े के ताकि खुद ही अपने आप को बावर करा सको कि यार हम वो तो कभी नहीं बन सकते आई डू थिंक दिस इज एक्चुअली हार्मफुल फॉर अस बिकॉज हम सोचते हैं जी कायदे आजम तो कोई सुपरमैन हाफ द पीपल थिंक जी उनकी कोई सफेद दाढ़ी थी मौलाना साहब बेस्ट एट एवरीथिंग नोबडी कैन टच हिम नो किड ग्रोज अप थिंकिंग आई कैन बी कायदे आजम आई कैन बी एज गुड इट्स रियली नॉट सेट एज अ रोल मॉडल सिंस तुमने खुद कहा है मैं समीना पीर ज्यादा टाइप इंटरव्यू अब करने वाला हूँ तुमने कभी रोमांटिक लाइफ घर तो नहीं मिले रिलेशनशिप्स टूटे हैं नहीं काम फॉर बीइंग जिबरान नासिर नहीं नॉट फॉर नहीं देखो फॉर बीइंग जिबरान नासिर द पब्लिक फिगर पर्सनल तो ऑफ कोर्स टूटे होंगे नॉट फॉर एग्जैक्टली टूटते ऐसे ही फॉर बीइंग जिबरान नहीं भाई मुझे इतने लोगों ने बोला है आप पाकिस्तान कराची के काफी एलिजिबल बैचलर हैं तो यार बात सुनिए मेरे ख्याल में लोगों को ऑप्शन एक्सप्लोर करने चाहिए बहुत मिलेगा अच्छा मिलेगा बेहतर मिलेगा मैं भी अच्छा मिलेगा आई थिंक नहीं मेरी पब्लिक लाइफ की वजह से कॉम्प्रोमाइज तो हुए होंगे मेरे पब्लिक रिलेशनशिप्स की पब्लिक फिगर होने की वजह से जो भी चीज़ होने की वजह से रिलेशनशिप्स कॉम्प्रोमाइज नहीं हुए बट डेफिनेटली इन टर्म्स ऑफ द फैक्ट दैट मी नॉट बीइंग एबल टू परस्यू सर्टेन रिलेशनशिप्स टू बिगिन विद नोइंग वेरी वेल कि देयर इज नॉट गोइंग टू बी एनी एंड टू इट सो व्हाट डू यू मीन इन द सेंस यार देखें इतना सारा जब शादी नहीं होगी मैं जब इतना सारा बैगेज लेके आता हूँ इट इज़ नॉट एवरीबडीज कप ऑफ टी यू मे बी हैव टू साइन अप फॉर यू मे बी अट्रैक्टेड टू समवन फॉर परहैप्स फॉर अ डेट फॉर अ कन्वर्सेशन फॉर जस्ट टू हैव अ गुड टाइम बट मे बी नॉट फॉर द लॉन्ग हॉल बिकॉज ऑफ द बैगेज ऑफ दैट पर्सन सो डेफिनेटली वो एक चीज़ थी एंड उसके में एक अच्छा फायदा ये भी हुआ दैट इट एक्चुअली ऑल्सो टॉट मी टू लुक फॉर द राइट थिंग्स इन अ पर्सन बिसाइड्स फॉर द यूजुअल थिंग्स यू लुक एट And it made the conversations far more deeper. It made the understanding of the person far more deeper. And it gave me, I think, given the fact that how difficult it is to keep up with my lifestyle, if somebody is willing to keep up with that, that has given me a deeper appreciation of it because it is kind of an unusual thing to do.
تو اس طریقے سے دیکھا جائے تو بلیسنگ ان ڈسگائز بھی ہے, بیکاز ریلیشن شپ کی نیڈ سپرفیشل نہیں ہے, تو اس لیے اس کی اپریسیشن بھی سپرفیشل نہیں ہے. آئی ڈو تھنک ایوری بڈی کمز وتھ دیئر اون بیگیج. یورز از پرٹیکولرلی یونیک. روم دا گریپ وائن ڈز سے دیٹ یو آر ناٹ سنگل. تو دیکھیں ہمارے یہاں سنگل سے مراد ہے جو فارم پہ لکھا ہوتا ہے میرٹل اسٹیٹس. ٹھیک ہے, میرٹل اسٹیٹس سنگل ہے. میرٹل اسٹیٹس میرا سنگل ہے ڈوج ہو گیا. اور ہاں, اور ان شاء اللہ اگر میرٹل اسٹیٹس چینج کرنا ہوگا تو پبلک میں کریں گے, چھپ کے نہیں کریں گے. ڈانسنگ بھی آپ بڑی ویڈیوز وائرل جا رہی ہیں. نہیں بڑی نہیں, ایک ہی وائرل گئی تھی. تو دیکھیں ٹھمکا بھی ایسا مارے کہ دنیا دیکھے, ورنہ نہ مارے. اچھا, بٹ ڈو یو ایکچولی تھنک اباؤٹ دیز تھنگز, بیکاز یہ دس ویڈیو واز پرٹیکولرلی یونیک. Do you not go to events because you're Jibran Nasir? I was actually very angry when the video came out. To be very honest, I'll be honest with you. There was a video which came out of us doing a choreographed dance of all the people. Yeah. I knew people were recording video of that. I had no issues with that. Theek hai. After that, when, you know, the party had ended and only were close family and friends were there and people were just having a good time, just dancing amongst friends, like casual stuff. Us waqt kisi ne bagair mere knowledge ke, بھائی بات تیسری, تم اگر میں کہیں ڈانس کر رہا تھا تم بھی مہندی انجوائے کرنے آئے ہو نا, تم پریس تو نہیں آئے ہوئے تھے مہندی میں, تم بھی انجوائے کرتے نہیں, تم بیٹھ کے میری ویڈیو بنا رہے ہو. یہ کیسے پریونٹ نہیں ہو سکتا ہے؟ نہیں, یہ پریونٹ تو نہیں ہو سکتا, بٹ دین اگین دیکھیں یہ پریونٹ, ایک کسی کی شادی میں دوست جا رہی ہوتے, ٹھیک ہے, اگر آپ نے شادی میں میڈیا کو نہیں بلایا ہوا نا ایٹ لارج, تو جو ویڈیو بنا رہا تھا وہ بھی دوست جا رہی تھا, تو دوست یار سے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ یار دوستی یاری کی چیزیں رہنے دو. یہ تو انیشیلی ویٹ دا ویڈیو کیم آؤٹ, بیکاز دا ریزن آئی واز اینگری ود اٹ واز دا فیکٹ دیٹ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی اے نیوز میکر فار سچ تھنگس. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی ان دا نیوز فار سچ تھنگس. میرے آدھے سے زیادہ دوست فلم میکرز ہیں, میں سارے ریڈ کارپیٹس پہ نہیں جاتا. میں یہ 14 اگست کے اوپر جو ہے, مجھے بہت ساری شلوار قمیض والی برانڈس کہتی ہیں کہ جی آ جائیں ہمارا کرتا انڈورس کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں, میں نہیں کرتا. میں نے آئی تھنک لاسٹ چیز اگر انڈورس کیے تو پاکستان ورلڈ کپ کی جرسی تھی, آلسو بیکاز بینگ اے کرکٹ فین, نتھنگ مور دین دیٹ. تو میں یہ کارپوریٹ برانڈنگز, یہ کارپوریٹ ایونٹس, یہ اس طرح کی چیزیں, یہ ہلّا گلا بہت کم, بہت لمیٹیڈ, بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی ان دا نیوز فار دوز ریزنز. آئی ایم ناٹ این انٹرٹینر, آئی ایم ناٹ اے سیلیبریٹی. از اٹ آلسو کہ جی لیٹس سے اسیومنگ یو وانٹ ٹو گو ٹو اے فرینڈز مہندیز آفٹر پارٹی, وڈ یو پرٹیکولرلی ناٹ گو بیکاز پیپل ول لائک یار پیپل ول پیپل لک ایٹ می ان اے سرٹن وے, اف دے لک ایٹ می ڈانسنگ اینڈ ہیونگ فن, وہ تھوڑا ان کے لیے شاید کوگنائز کرنا مشکل. میں جس کی شادی پہ ڈانس کر رہا تھا نا, وہ میری چھوٹی بہن ہے. ہاں فائزہ, صحیح ہے. تو فائزہ اینڈ آئی آر ریئلی ٹائیڈ, ون آف مائی کلوزسٹ فرینڈز. ٹھیک ہے, تو اس کی شادی, اس کی خوشی کے لیے تو آئی برن دیز بریجز, نو ایشوز. ٹھیک ہے, بٹ اگین دیٹ ہیز میڈ می ویری سلیکٹیو نا اینڈ ویری پرائیویٹ. فائزہ اینڈ یو گیو ہم 2 منٹس, آئی ہیو گیون ہم 2 آورز. ہاں, سو بیٹر فرینڈ, نو آئی ایم کیڈنگ, دیٹ ٹو. سو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے, بٹ دین اگین یا دیکھیں ایک بڑے مزے کی بات ہی, اگین I was not the popular kid in school, okay? I'll be honest. I was an introvert. I did not have that many friends. I was a bit of a troublemaker for the teachers, but not otherwise. St. Michael's se the, na? St. Michael's and Lycee, maybe. Of course, because St. Michael's and Lycee, maybe, na? Hua kya? When the first 2013 elections happened, to main kam se kam ke apne halke mein, defense crafting crowd mein, thoda popular ho gaya tha Facebook ke zariye. And I started getting invited by people who were never interested in knowing who I was. Wohi school ke purane dost, active dost ho gaye the, koi apni party mein bula rahe the. 2013-14 mein mera social scene bada on ho gaya tha. And at that time I realized, yaar, I did politics not so that I could be invited at parties, not so that I could be seen around everywhere in the it crowd, and not so that I could be joining people's brunches and whatnot, and that's what a reputation I want to build. Sure. So I have, otherwise as well, just kept myself out of that space, because میں اگر میری کوئی تصویر لے رہا تو اس لیے لے رہا چونکہ جبران ناصر ہوں نا بھائی, ورنہ پارٹی میں 10 لوگ اور. جبران اگر نہیں جانا نہیں جانا, بٹ ڈو یو, آر دیئر ٹائمز ویئر ٹھیک ہے کلوز فرینڈ ہے, ہی اور شی ہیز تھرون اے پارٹی اینڈ یو وانٹ ٹو گو اینڈ یو وڈ لائک ٹو گو اینڈ ہیو فن ود دیم, بٹ یو وڈنٹ گو بیکاز یو آر لائک میجورٹی آف دا ٹائم, بٹ دین اگین ایٹ ٹائمز آئی ول گو ایز ویل اینڈ دین ٹرائی ٹو انشور کہ وہ چیز پرائیویٹ ہی رہے. اس کی وجہ میں پھر آپ سے وہی بات کہوں گا کہ بھائی دیکھیں میرا تعارف جو ایک ہے, میں ٹیلی ویژن ڈرامہ ایکٹر نہیں ہوں, صحیح ہے, میں سنگر نہیں ہوں. ان کا ایک لائف اسٹائل اگر اس طرح کا بہت زیادہ ہے نا, تو ان کی امیج کو اچھا بھی لگتا ہے, سیف بھی کرتا ہے, پروٹیکٹ بھی کرتا ہے, جو بھی کرتا ہے. میں اس چیز سے ڈینائی نہیں کرتا کہ میں ایک نارمل انسان نہیں ہوں اور میری زندگی میں نارمل خواہشات نہیں ہیں اور میں انجوائے نہیں کرنا چاہتا اور میں ڈانس نہیں کرنا چاہتا اور میں پارٹی نہیں کرنا چاہتا, کرنا چاہتا ہوں, مگر میں اس کو اپنی پبلک لائف کا حصہ نہیں بنانا چاہتا.
میرا ایک پبلک لائف ایک سومبر سیریس کام ہے، زیادہ تر لوگوں کی ہیومن ٹریجڈیز کی ذکر ہو رہا ہوتا ہے، میں وہی چاہتا ہوں۔ میں اس طرح کے نیوز آرٹیکلز میں کم انٹرسٹڈ ہوتا ہوں کہ جی بیچلر کون ہے یا یہ کون ہے یا فلاں کون ہے، اس طرح کے میگزین۔ جب میں نے اس طرح کبھی کسی میگزین کو انٹرویو بھی دیا ہے تو اس میں بھی ان کی پچ یہ رہی ہے کہ اس کی آڑ میں ویل ٹاک اباؤٹ یور پالیٹکس، ایکچوئل پالیٹکس۔ تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، گیو اینڈ ٹیک کر لیتے ہیں۔ ورنہ اگین آئی ایم ناٹ اے سیلیبریٹی، آئی ایم ناٹ اے سوشل میڈیا انفلوئنسر ایز ویل، آئی ڈونٹ لائک دیٹ ٹرم۔ آئی ایم این ایکٹیوسٹ، این آن گراؤنڈ ایکٹیوسٹ who except for perhaps the Kashmir issues, because I cannot be on ground in Srinagar, would use social media to report my on ground work. I use my social media to report people, what has happening to them on ground, protests I am a part of on ground, litigation I am a part of on ground, things I am pursuing on ground. صرف سوشل میڈیا پہ انفلوئنس کرنے میں تو میں دن رات اسنیپ چیٹس کر رہا ہوں گا بھائی، وقار زکا کی طرح۔ یہ غلط بات ہے، نہیں یہ غلط بات ہے، سب چھوڑے گا نہیں یار، آئی ایم ڈوئنگ اٹ، آئی ایم ڈوئنگ اٹ۔ آپ اٹس مائی ڈوئنگ نہ کریں نا، کہنے کا مطلب اتنی بات نہیں سی کہ میں جرنلی روز ایک آڈینس جنریٹ نہیں کر رہا ہوتا ان کو انگیج کرنے کے لیے، مے بی میں تک کرنا شروع کروں اگر میرے پاس اتنا کانٹینٹ ہو بات کرنے کا۔ بٹ آئی ڈونٹ تھنک یو آر اے سوشل میڈیا انفلوئنسر آلسو بیکاز یو ہیو نیور آسکڈ فار منی فار انفلوئنسنگ یو even if you're influencing the youth, you're doing it because you genuinely believe in a cause. It's not ki ji main paise leke aaj ye company promote kar dunga. But what I was trying to, mujhe log kehte hain ye dental hygiene, oral hygiene, plantation, badi multinationals inme bhi paisa laga rahi hain ki ji we'll pay you so much for the post, and I'm like yaar ye mujhe kaam nahi karta, sorry. But wohi hai ki the what I was trying to get at is ye jo ek perception hai na ki oh you're doing it for attention, you're doing it for fame, jis bhi angle se dekh le aapki personal life suffer hogi by being who you are, whether it's friendships, whether it's family relationships, whether it's personal relationships, whether it's your private life. Fayda to koi nahi hai unless you genuinely believe in these things. Yeah, dekhen, I signed up for this na willfully, I'm still signing up for it willfully. I can retire now and go to wherever I want to do. To main shikayat kis baat ki karu? Socha hua hai ki retire nahi, to main shikayat isliye nahi karta na, jo log bura bhala kehte hain, جو الیکشن کیمپین میں بھی تھا جو لوگ مجھے گالیاں دے رہے تھے، میں آگے سے فلائنگ کیسز دے رہا تھا یار، وہ کلپ بہت اچھی ہے فار پیپل ہو ہیو ناٹ سین۔ ہاؤ ڈڈ دیٹ فیل کہ سب گالیاں دے رہے ہیں اینڈ دس ون کڈ آن اے سائیکل؟ وہ تو بعد میں تھا، اس سے پہلے ہاؤ ڈڈ دیٹ فیل، واٹ ڈڈ دیٹ مومنٹ فیل لائک؟ دیٹ مومنٹ پرسنلی فیلٹ ویری گڈ، بیکاز ٹو بی ویری آنیسٹ آئی فیلٹ لائک دیٹ کڈ بینگ اے کڈ ود واٹ ہی سیڈ سو پیور اینڈ سو نیچرل، جیتے گا بھائی جیتے گا، جبران بھائی جیتے گا، وین ایوری بڈی سنگھ ہارے گا ہارے گا پیچھے، سو ایک موٹیویشن۔ اینڈ آئی ایم لائک یار 10 سال بعد یہ میرا ووٹر ہے، میں تو اس کے لیے کام کر رہا ہوں۔ آئی تھنک اگر کبھی تم پہ ڈاکیومنٹری بنی ہے نا، دیٹ بی لائک دا فرسٹ اور دا لاسٹ کلپ، بیکاز واٹ یو کیپ ٹاکنگ اباؤٹ کہ دا نیکسٹ جنریشن دا کیٹلسٹ فار چینج، دیٹس پریسائسلی واٹ یور ورک از۔ وہ ہے، اور یہ ایک بڑا لمبا سفر ہے ہمارے یہاں اس وقت۔ جو ایک سچویشن ہوگی نا پاکستان کے لیے بڑی پرابلمٹک، وہ یہ ہو گئی ہے جو میں نے ایک دو انٹرویوز میں بھی پہلے بھی بات کی تھی، کہ اس وقت آپ اپنے ملک کو دیکھو اور ملک کی موجودہ سیاست کو دیکھو۔ ہمارے یہاں پہلے بیرومیٹر تھا، یہ صحافی سچ بولتا ہے اور یہ صحافی جھوٹی خبر لگاتا ہے۔ آج آپ کا بیرومیٹر ہے، یہ صحافی پرو اسٹیبلشمنٹ ہے اور یہ صحافی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ سچ کے پرو یا سچ کے خلاف نہیں، اسٹیبلشمنٹ کے پرو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، تو آپ کا سچ کیا ہے پھر؟ اسٹیبلشمنٹ۔ یہ جج آئین کے حوالے سے فیصلہ دے رہا ہے اور یہ جج پی سی او لے کے آئین کے خلاف فیصلہ دے رہا ہے، جو بھی کر رہا ہے۔ آج یہ جج اسٹیبلشمنٹ کے حق میں فیصلے دیتا ہے، یہ جج اسٹیبلشمنٹ کو کرٹیسائز کرتا ہے، تو پھر انصاف کیا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ، سیاست یا آئین جمہوری ہوتے تھے یا غیر جمہوری ہوتے تھے، اب سیاست یا پرو اسٹیبلشمنٹ ہے یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، جمہوریت کیا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ۔ ہم اپنی کنورزیشن میں اتنا سینٹرل انٹیگرل پارٹ لے آئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو، کہ جو موجودہ اس وقت کا ٹسل ہے نا لڑائی کی، بلاول کی اور مریم کی، مجھے خطرہ یہ ہوتا ہے یہ اتنی شکایت کر رہے ہیں سلیکٹڈ کے بارے میں، کیا ان کی شکایت یہ تو نہیں کہ ہم کیوں نہیں سلیکٹ ہوئے؟ مجھے یہی لگتا ہے پی ایم ایل این کی، ایٹ لیسٹ آئی ڈو تھنک پی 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 ہسٹوریکلی ہیز بن اینٹی اسٹیبلشمنٹ۔ یہاں پہ آپ الٹا کہہ گئے، آپ کہہ رہے ہیں پی ایم ایل این رائٹ ناؤ، اگر میں زیادہ کریڈیبلٹی کسی کو دوں گا موجودہ حالات میں تو مریم نواز کو دوں گا، بلاول کو نہیں، بیکاز بلاول فادر دا ایکچوئل چیئرمین ڈی فیکٹو چیئرمین آف پیپلز پارٹی ہیز اے ہسٹری آف بروکنگ اے لاٹ آف ڈیلز، صادق سنجرانی 2 سال پہلے، اور یہ بھی جو 14 سینیٹر جنہوں نے ووٹ نہیں دیا، کچھ پتا نہیں، زبردستی نہیں دیا یا کہنے پہ ووٹ نہیں دیا۔ اور اس وقت دیکھیں دیر آر رومرز دیٹ دیئر از اے ریفٹ بٹوین بلاول اینڈ زرداری اوور دی سینیٹ الیکشنز۔ اومنی کی کرپشن جو ہے نا بڑی کھلی ہے اور بڑی سامنے اور سب بڑی واضح ہے، اینڈ ٹو بی ویری آنیسٹ یہ جمہوریت کا نام زرداری کو بچانا نہیں ہو سکتا، چونکہ زرداری جمہوریت نہیں ہے، 22 کروڑ عوام جمہوریت ہے، بلاول بھٹو جمہوریت نہیں ہے، مریم نواز بھی جمہوریت نہیں ہے، 22 کروڑ عوام جمہوریت ہے۔
انہوں نے جو اپنی غلطیاں کی ہیں, جو ان کے کرپشن کیسز ہیں, ان کے لیے ان کو بھگتنا پڑے گا. مگر حکومت کے حوالے سے جو پالیسی اس وقت ہو رہی ہے, جو کہ سلیکٹڈ کی بات کرتے ہیں, سلیکٹو جسٹس نہیں ہو سکتا ایز لانگ ایز سمبڈی از کرپٹ, میرا جس بھی ادارے میں ہو. میرا اعتراض یہ نہیں ہے, میرا اعتراض یہ نہیں کہ زرداری اور نواز کی انکوائری ہو رہی ہے, میرا اعتراض یہ کہ پی ٹی آئی والوں کی انکوائری کیوں نہیں ہو رہی ہے. میرا اعتراض ہے لیول پلینگ فیلڈ کے لیے جائیں. میرا اعتراض یہ نہیں ہے کہ آج اس کو فیور مل رہا ہے تو کل مجھے فیور دے دیں. میں چاہتا ہوں سب کا احتساب ہو, سب کے ساتھ برابر ہو. خان صاحب پہ یہی تو تنقید ہے کہ خان صاحب نے, ایک تو پہلی بات ہے پی ٹی آئی جوائن کر کے سب وائٹ واش ہو گئے نا, ان کی کرپشن معاف ہو گئی ہے. ایوری بڈی ان پی ٹی آئی ساتھ ہے. نہیں, خان صاحب نے تو بہتر ماڈل دیا ہے. کیا ماڈل؟ فار یو ٹو بیکم اینڈ ہیو دی پاورز آف ا فیڈرل منسٹر, یو ڈونٹ ہیو ٹو جوائن پی ٹی آئی. حفیظ شیخ پی ٹی آئی سے ہیں, مجھے بتائیں. وہ تو چلو آئی ایم ایف کی مجبوری ہے. ارے بابا, ٹیکنوکریٹ اتنے بھر دیے آپ نے جو کہ ہمیشہ ڈکٹیٹرز کرتے ہیں آ کے. خان صاحب وہ کیپٹن ہے جنہوں نے 125 بندہ, ٹیکنیکلی 350 بندہ کھلایا, اس میں سے 125 لوگوں نے رن بنائے, 50 کی اور پارلیمنٹ میں آ گئے, اور پھر ان 125 لوگوں میں سے ورلڈ کپ کا اسکواڈ تیار نہیں کر پائے خان صاحب. ٹیکنوکریٹ لے کے آنے پڑے. یہ کرکٹ کی انالیجیز بڑی دیتے ہیں نا. تو کیا وحیات اسکواڈ آپ نے ڈسلیٹ کیا؟ آپ نے وحیات ٹریننگ کیمپس کیے تھے نیشنل کوچنگ سینٹر میں؟ کیا وحیات آپ نے صوبوں کی ٹیمیں اٹھائی تھیں کہ جب کہ سارے سلیکٹ ہو گئے تو ان سے 11 کھلاڑی نہیں نکل سکے آپ کے لیے کہ ٹیم بنا کے ورلڈ کپ کھلا دوں, جو آپ کو ٹیکنوکریٹس ہر جگہ سے لے کے آنے پڑے اور ابھی تک آپ لے کے آ رہے ہیں. اور آپ کی اپنی پارٹی رو رہی ہے کہ ان الیکٹڈ کی زیادہ حکومت ہے اور الیکٹڈ کی کم ہو گئی ہے. سو ورسٹ کیس سیناریو یو آر سیئنگ مریم اوور بلاول, اف یو ہیڈ ٹو چوز بٹوین دی ٹو. خدا کا خوف کریں, مطلب اگر مجبوری, نائف ٹو یور تھروٹ سلیکشن. یہ تو میرے دو سال ضائع ہوئے, دو گھنٹے ضائع ہوئے ابھی آپ کے ساتھ. میں افراد میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں, میں بات کر رہا ہوں دا پوائنٹ آف ویو مریم ہیز ٹیکن رائٹ ناؤ سیمز مور کریڈیبل دین دا پوائنٹ آف ویو بلاول ہیز ٹیکن رائٹ ناؤ. بلاول آن پرنسپل باتیں بڑی اچھی کر رہا ہے. I do agree with most things Bilawal says. بیک گراؤنڈ میں پالیٹکس تگڑی جو کر رہی ہے نا, بیکاز ٹو بی ویری آنےسٹ, دیوار سے اس وقت جو لگے ہوئے مریم لگے ہوئے ہیں, اینڈ بلاول میں اسٹل ہیو سم انگیجمنٹ ود اسٹیبلشمنٹ, مریم سیمس ٹو ہیو نن رائٹ ناؤ. اینڈ اس لیے بلاول ابھی بھی بڑا سیف لگ کر کھیل رہا ہے, بیکاز ٹو بی ویری آنےسٹ, بلاول کی ٹون بہت ٹھنڈی ہو جائے گی زرداری کو آج چھوڑ دیں آپ, تو بہت ٹھنڈی ہو جائے گی. اور مجھے اسی چیز سے اختلاف ہے کہ پھر آپ جمہوریت کے لیے نہیں نکلے تھے, بیکاز زرداری جیل میں ہو یا جیل میں نہ ہو, آپ کی تو تگ و دو جاری رہنی چاہیے, آپ کی تو محنت جاری رہنی چاہیے. ہم نے بہت پی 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 ایم ایل این بات کر لی ہے. ون ادر تھنگ آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ, بیکاز یو آر ٹاکنگ اباؤٹ کیٹلسٹ فار چینج, سو جسٹ برنگ دی کنورسیشن ٹوگیدر. سندھ ہیز ناٹ ریپڈ دی بینیفٹس آف جمہوریت ان دی پاسٹ 10 ایئرز, سو دیر از نو مورل ویٹیج ٹو یور آرگیومنٹ ایز ویل وین اٹ کمز ٹو ایکچوئل سروس ڈیلیوری آف پیپل. وہ اگین ڈیپینڈنگ آن واٹ, no no depending on the KG democracy, no, no. Ke Shazad, being you, its own government does not provide a security. Shazad, you and I can afford a guard. Government does not provide us water, you and I can afford a tanker. Government does not provide us electricity, you and I can afford a generator. People who cannot afford electricity, water, generator, even minimum wage, ان سے جا کے پوچھو کہ پیپلز پارٹی کی جمہوریت کیا تھی, ہم اور آپ نہیں بتا سکتے. غلط ہے, یہ تو سب اگری کرتے ہیں جی, پاکستان کی سچویشن ہونی چاہیے, بالکل نہیں ہونی چاہیے. کہاں کس کو کتنا بلیم جاتا ہے, سب کو جاتا ہے, سبھی مجرم ہیں. جسٹ ٹو برنگ یور کانورزیشن اینڈ یور لائف ٹوگیدر ان ٹرمز آف, بالکل آپ کھا سکتے ہیں, بالکل آپ کھا سکتے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اگلی جنریشن کا ایٹلیسٹ فور چینج ہے. ون پرسن ہو مینٹرڈ بوتھ آف اس, میں اگین کنڈرڈ اسپرٹ ہے ہم لوگ, اس طرح سے میں کامیڈی کی طرف نکل گیا ہوں اور آپ ٹریجڈی کی طرف نکل گئے لگ رہا ہے. سبین, انادر پرسن ہو گیو ہر لائف فور واٹ شی بلیوڈ ان اینڈ سٹڈ بائی اٹ. یار سبین جو ہے, اس کے ساتھ بھی ایک بہت بڑا نام نے ناانصافی کر دی. ہم سے مراد ہم سب نے, ٹھیک ہے, اور یہ کر دی کہ سبین کا جو تعارف ہے پرائمریلی از بیکاز آف دا سرکمسٹانسز شی ڈائڈ ان, اینڈ دیٹ ہیز آلسو لمیٹڈ سبینز انٹائر کنٹریبیوشن ان دا جنرل پرسپیکٹو. کنٹروورشل ہو گئی ٹو, نو ناٹ کنٹروورشل, آئی ڈونٹ تھنک شی واز سمبڈی ہو مائنڈز کنٹروورسی, نو, بٹ ان ٹرمز آف پبلک پرسپشن, رائٹ, نہیں, شی گاٹ ڈریگڈ انٹو این ایشو جس کی وہ خود کوئی بہت بڑی لیڈنگ ایکٹیوسٹ نہیں تھی, بیکاز اٹ واز ناٹ اباؤٹ دیٹ ایشو, واز اباؤٹ دی پرنسپل ایگزیکٹلی آف فری اسپیچ. تو نہیں, لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید سبین کی کنٹریبیوشن یا سبین کا لینا دینا یہ تھا کہ اس نے بلوچوں کے لیے, ماما کجیر کے لیے ایک سیمینار ارینج کرا دیا, میجورٹی میں اگر آپ بات کریں تو سبین کو فالو نہیں کرتے تھے. اور جو سبین اگین جس پرنسپل کو سپورٹ کرتی تھی, اس کی وجہ سے نہ صرف ماما قدیر, بٹ دوز اپوز ٹو ماما قدیر کوڈ ہیو آلسو کم اینڈ ڈن اے سیمینار ایٹ ٹی ٹو اینڈ پروبلی ہیو, پروبلی ہیو, بیکاز سبین بلیوڈ ان فریڈم آف سپیچ فار ایوری ون. جو اس کی کنٹریبیوشن رہی ہے ان موٹیویٹنگ پیپل وین دے ہیڈ نو موٹیویشن, کلٹیویٹنگ ٹیلنٹ اینڈ پیپل ہو ورک کنفیوز اینڈ انسپائرنگ دیم اسپیشلی فار دا آرٹسٹک کمیونٹی,
آرٹسٹ کے لوگ یار ایون آنٹرپرینیورز بڑے لوگوں نے بیٹھ کے دفتر چلائے 92F سے اپنے, وہ جو ایک پورا ایکو سسٹم لوگوں کا دوستوں کا اس نے پیدا کیا اکٹھا کیا, جس طریقے سے اس نے TTOF کو ایک فیسیلیٹیشن سینٹر بنایا, لائک رن وے فار پیپل ٹو ٹیک فلائٹ, وہ میرے خیال میں ایک ذاتی ہے. جتنا ہم اس کے بارے میں بات کریں, وین آئی شیئر مائی اسٹوری آئی ہیو ٹو مینشن سبین, بیکاز مائی جرنی ایز اے پریکٹیکل ایکٹیوسٹ آن گراؤنڈ اسٹارٹیڈ ود ہر پیٹرنیج اینڈ سپورٹ ایون دو وی ناٹ نو ایچ ادر. سو ڈیڈ شی آسک یو سم تھنگ بیفور ڈیسائڈنگ ٹو سپورٹ یو, واز دیئر لائک, بلایا تھا, پانچ منٹ سنا تھا, پھر سپورٹ اناؤنس کر دی تھی. شی ڈیڈ سے دیٹ اٹس اے لاسٹ کاز بٹ اے کاز اسٹل ورتھ سپورٹنگ. نائس. سو اینڈ دیٹ واز اور آئی وونٹ سے دیٹ سبین اینڈ می ور بڈیز, آئی وڈ ناٹ سے دیٹ بیکاز وی ویری آنیسٹ, ہماری زیادہ تر ملاقاتیں یا چیزیں جو ہیں نا وہ اراؤنڈ پروٹیسٹ اور اراؤنڈ کازز ہوتی تھیں. ہم ویسے آف ہینگ آؤٹ بہت کم کرتے تھے اور ہماری آڈیولوجیکل لڑائیاں بھی بڑی ہوتی تھیں. چھ مہینے بھی میں نے سبین نے بات نہیں کی اور پھر سڈنلی سبین از دیئر رائٹ ناؤ نیکسٹ ٹو می سپورٹنگ می فور ٹائم اینڈ ونگ بیکاز آئیڈیولوجیکل فرینڈ, نظریاتی دوست. سو بہت ساری چیزیں وہ سکھا گئی ہے اور بہت ساری چیزیں اڈاپٹ کرنے کی میں کوشش کرتا ہوں. اور میرے خیال میں جو سبین کو جانتا ہے, دا فیکٹ کہ everybody has something good to ask and good to add which tells us something new about a personality. So mere khayal mein mujhe nahi pata kamyab zindagi kya hoti hai ya nakam zindagi kya hoti hai, but sabeen ne ek achhi zindagi guzari thi aur aisi zindagi agar hum guzar paaye ke jahan hum apne se zyada dusron ki madad kar paaye to mere khayal mein usse behtar koi aur koi cheez nahi ho sakti. اٹس اے گڈ فلاسفی ٹو لیو بائی, کیونکہ جو وہ بیج آپ بو رہے ہوتے ہیں آپ کو بھی نہیں پتہ ہوتا کہ اس درخت کی چھاؤں سے کون کیا کیا انجوائے کرے گا. بیکاز لیٹ سے اف پیپل کم ٹو مائی کامیڈی شوز اینڈ دے ہیو اے گڈ ٹائم, دے آر ناٹ تھنکنگ او سبین وانس کریٹڈ ٹی ٹو ایف ویئر وی کوڈ گو اینڈ پٹ اپ دی اسٹینڈ اپ کامیڈی شوز ویئر وی کوڈ ڈو تھیئٹر ورک شاپس اینڈ بیکم ہو وی آر. اگر جتنے میوزیشنز ہیں جتنے سیف ویس ہیں اینڈ دے ڈونٹ ایون ہیو ٹو بیکم میوزیشنز, جی کسی کے گھر پہ بہت زیادتی ہو رہی ہے, کین گو ٹو ٹی ٹو ایف ہینگ آؤٹ فار فور آورس, can write a poetry about it, do that at an open mic. آپ کی کوئی جینڈر آئیڈینٹی الگ ہے, آپ کی کوئی سیکشل آئیڈینٹی الگ ہے, کہاں جا کے آپ بیٹھ سکتے ہیں, لوگوں سے بات کر سکتے ہیں, ٹو کریٹ دیٹ سیف اسپیس, دی امپیکٹ اٹ ہیز ہیڈ آن پیپل اینڈ دین دا امپیکٹ دوز پیپل ول ہیو آن دا کمیونٹی از انسرماؤنٹیبل اینڈ انکیلکولیبل. میں آپ کو اس میں ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں, شاید لوگوں کو اور آسان طریقے سے سمجھ میں آ جائے. آج اگر پنجاب میں, لاہور جیسے شہر میں کوئی مسنگ پرسنس کے ایشو پہ میڈیا کو اٹینٹیو کر رہا ہے نا, تو یہ سلسلہ شروع کیا تھا آمنہ مسعود جنجوعہ نے, پھر ماما قدیر نے. یہ وہ دور تھا جب لوگ کہتے تھے کہ مسنگ پرسن جیسی کوئی چیز ہے ہی نہیں, یہ لوگ اپنی مرضی سے غائب ہوئے ہیں, دیر از نو مسنگ پرسن. لوگ ابھی بھی ایسا کہتے ہیں. نہیں, یہ اسٹیٹ کا ویو تھا, ابھی بھی اسٹیٹ کا ویو. نہیں, اب نہیں ہے. پھر اس میں اچھا ان کے پاس مسئلہ کیا تھا, نمبر گیم نہیں تھی, نمبرز کم تھے, اور پھر اگین کلچر سینسیٹیوٹی. ایک رائٹ ونگ جن کو آمنہ مسعود جنجوعہ ریپرزینٹ کر رہی تھی, وہ پرائمریلی وہ لوگ تھے جن کا ایک ریلیجیس انفلوئنس زیادہ تھا, اور بلوچ اگین ہمیں کوئی نہیں, وہ کلچرل انٹیگریشن یا سیلیبریشن نہیں ہے, جو بڑے ایزیلی وہ ڈی ہیومنائز ہو گئے. اس آرگیومنٹ کو اس حد تک کنورٹ کرنے میں کہ نہیں یہ ایشو ہے مگر اس ایشو کو طریقے سے سالو کرنا پڑے گا, پی ٹی ایم کا بہت بڑا رول ہے. جو پی ٹی ایم کی کنٹریبیوشن تھی کہ پی ٹی ایم آئی اور اتنے سارے نمبرز کے ساتھ اتنا اگریسولی اور بولڈلی انہوں نے مسنگ پرسن کی بات کی, ہم سارے کر رہے تھے بٹ نمبرز گیم میٹر کرتا ہے, کہ اسٹیٹ نے کہہ دیا کہ ہاں جی مسنگ پرسن ہے, ہم نے اس ریزالو کرنا ہے, بٹ دیز پیپل کین ناٹ بی براٹ بفور دا کورٹ بیکاز دا کورٹس آر ناٹ رائٹ اور دا لاز آر ناٹ رائٹ. سو فرام ڈینائل ٹو ایکسیپٹینس, کہ 15 سال کی جرنی ہے پاکستان کی. کچھ all is fair in love and war بھی ٹویٹ نہیں ہو گیا تھا missing person case پر, وہ بھی ہو گیا تھا نا. اس کے بعد پھر کیا ہوا, اس کے بعد رامنا مسعود جنجوعہ کو بلا کے آج کل کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ٹو اسٹارٹ آف ود کہ یار یہ موبائل ہی نہیں ہے, میں ڈینائی کرتا ہوں کہ یہ ہے بھی کوئی چیز, میرا ہاتھ خالی ہے, ٹو ناؤ سینگ کہ ہاں یہ موبائل ہے مگر اس کو آن کرنے کے لیے چارجر پرٹیکولر لگے گا, یہ بہت بڑا سفر ہے. اب لوگ کہتے ہیں غائب ہے تو کچھ ہوا ہوگا, پہلے لوگ کہتے تھے غائب ہی نہیں ہوا, جھوٹ بول رہا ہے. تو ہم آج اگلے آنے والے ٹائم میں جب اس گروئنگ کنورزیشن کا فائدہ اٹھائیں گے, تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ کنورزیشن کب ان لوگوں نے شروع کی تھی, آمنہ مسعود ماما قدیر نے, جب کوئی باشمول میرے انفرادی, ناٹ کا کہتے ہیں, اسے کو کہتے ہیں
ایسی کہہ نہیں رہا, حقیقت بتا رہا ہوں, مجھ جیسا آدمی بلیو نہیں کرتا تھا, مجھے لگتا تھا جھوٹ بول رہے ہیں, میں خود سمجھتا تھا جھوٹ بول رہے ہیں. تو یہ بڑا کردار ہوتا ہے ان لوگوں کا. تو آج اگر ہم بات کر رہے ہیں کابنڈی نائٹس کی اور اوپن مائکس کی کراچی میں, اور یوتھ کے لیے سیکریشن کی, دے کین کم اینڈ ایکسپریس دیمسیلفز, یا ایون ہیونگ کلچرل اسپیسز, کہ جی ہم نے ایک کلچرل اسپیس کھولی ہے یا کمیونٹی سینٹر کھولا ہے. اس کی بنیاد ضیاء کے پاکستان کے بعد کراچی میں میرے خیال میں سبھی نے ڈالی. اینڈ وہ یہ کہ واٹ یو آر ڈوئنگ, اینڈ وین پیپل رسپونڈ وتھ کہ جی لاس کاز ہے, الیکشن تو جیتا نہیں, لٹرلی لوگوں نے مجھے ٹویٹ کیا ہاں جی پوچھو کتنے ووٹ ملے. It's not about that. It's about what that child on that cycle said to you. It's about whether in 10 years somebody else will be inspired by you in many ways. بلوچستان کا اگر 550 ووٹ لے کے بندہ سی ایم بن سکتا ہے, ہمیں پھر 6000 مل گئے تھے. جو سی ایم بنا تھا اس کو 550 ووٹ ملے تھے اپنے حلقے میں. Just to bring it all together, کہانیاں کہاں ملتی ہیں, کیا ہوتا ہے, it's so interesting. ہم دونوں لائسیم گئے, ہماری زندگی یہاں لے آئی ہے ہمیں. انٹرسٹنگلی آپ نے سبین کا ذکر کیا تھا, جس انسان پہ سبین کے قتل کا الزام, دیٹس ایگزیکٹلی واٹ آئی واز گیٹنگ ایٹ, کہ ایک اور انسان بھی ہمارے اسکول ہمارے ساتھ تھا, لائسیم میں تھا, لائسیم میں تھا. آئی واز فرینڈز وتھ ہم, وی یوز ٹو پلے ڈبو ٹوگیدر, اینڈ ہی شاٹ سبین محمود. سمبڈی ہو مینٹرڈ یو, سمبڈی ہو مینٹرڈ می, سمبڈی ہو کریٹڈ اے سیف اسپیس. کیونکہ ہم الگ طرح انسپائر ہوئے اور وہ انسان الگ طرح انسپائر ہوا. ہم یہ اکثر کہہ سکتے ہیں, فار پیپل ہو ڈونٹ نو, سعد عزیز ہو وینٹ ٹو لائسیم دین وینٹ ٹو آئی بی اے ویئر ہی گاٹ برین واش, اور انہوں نے ایک ایکسٹریمسٹ میگزین پہلے چلایا, اور اس کے بعد ایک ریلیجیس ایکسٹریمسٹ ادارہ جوائن کیا جس میں سفورہ گیٹ کا انسیڈنٹ میں ہی واز انوالوڈ, اینڈ یس ٹیررسٹ ٹیکنیکلی بن گیا. ٹیکنیکلی کیا, ان ایوری وے, ان دا وے کہ وہ تو اپنے آپ کو اپنی زبان کچھ اور رکھیں گے نا. کیا اب کہنے کا مقصد یہ ہے, جو چیز تعجب کی ہے, پہلی بات یہ کہ میرے جو گریڈز آئے تھے نا رائسیم میں اے لیولس کے بعد, ان گریڈ سے میرا آئی بی میں ایڈمیشن نہیں ہوتا. سو میں یہ بھی تصور کرنے کو تیار ہوں کہ اکیڈیمکلی بھی سعد مجھ سے بہتر تھا. اب سعد اگر لائسیم میں ہے تو لائسیم کا ایک فی اسٹرکچر ہے, اس کو پے کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو بلانگ ٹو اے سرٹن اکنامک کلاس. خیر آئی مین وی ڈونٹ نو, بیکاز scholarships, financial aid, we don't know. وہ ایسا ہوتا تو آ جاتا ہے نا, اس کا اپنا کیفے بھی تھا, he was running his entire cafe as well. Much later, سندھی مسلم پر. سو اکنامکلی میں سوچوں گا کہ میرے اور سعد اور آپ میں اتنا فرق نہیں ہے. پھر ہمارے انفلوئنسز, وہی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز, وہی ٹیچر دو سال تک, اس میں بھی فرق نہیں تھا. ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ آج کی ماڈرن ڈے دور میں جو ہم اکثر بات کرتے ہیں نا کہ یہ یونیورسٹیز میں کہاں سے یہ آ رہا ہے, یونیورسٹی اور اسکولوں کے دروازے اسی معاشرے میں کھلتے ہیں جس معاشرے سے سب آتے ہیں, اور یہ گیو اینڈ ٹیک ہے. معاشرے سے جب بچہ آ رہا ہے اسکول میں تو اپنا پورا ماحول لے کے آ رہا ہے, اور اسکول سے جب بچہ واپس معاشرے میں جا رہا ہے تو اسکول کا ماحول لے کے جا رہا ہے. ایک کنٹینیوس گیو اینڈ ٹیک ہے. اور سوشل میڈیا کے دور میں فزیکل اسپیسز اینڈ فزیکل باؤنڈریز ڈونٹ میٹر, اینی بڈی کڈ بی انفلٹریٹڈ اینی ویئر, بیکاز اگین فرام ہز فیملیز ایٹ لیسٹ بیان, it didn't seem like a family atmosphere ویسا تھا. اس لیے میرے خیال میں زیادہ ضروری ہے جو اسکول اور کالجز شائع اوے کرتے ہیں ان کنورزیشن سے, ان سیمینار سے. اکثر جگہوں پہ جب میں بھی گیا ہوں تو اسکول کالجز کو پتا چلا کہ جبران ناصر آ گیا اور اس موضوع پہ بات کرنے والا ہے, تو بڑا اسٹیج پہ چڑھنے سے پہلے پھر فیلرز آتے ہیں کہ یار یہ مت بولیے گا, وہ مت کیجیے گا, فلاں مت ریکارڈنگ مت کیجیے گا, ہاں 50 چیزیں ہوتی ہیں. اور میرے خیال میں یہاں اسکولوں کا کرنا چاہیے احساس کہ جو ان کا بچہ آ رہا ہے الگ الگ جگہوں سے, وہ الگ الگ انفلوئنسز لے کے آ رہا ہے, اور ان کو اپنی پوری کوشش کرنی چاہیے کہ جو انفلوئنس اسکول چھوڑ رہا ہے ان پہ, وہ اس پہ حاوی ہو جو وہ معاشرے سے لے کے اگر کوئی منفی انفلوئنس لے کے آ رہا ہے. اٹس ناٹ امپورٹنٹ کہ جی آپ کو نوکری کتنی سیلری کی مل رہی ہے, تو اٹس مور امپورٹنٹ کہ واٹ آر یو لیونگ. یہ جو تعلیم ہے, اب مجھے بتائیں یہ جو کشمیر میں انڈیا نے کیا ہے, یہ ڈیفینیٹلی جب آپ کسی بھی چیز پہ اتنا زیادہ شدید کلیمپ ڈاؤن کرتے ہیں نا, آپ ایک ہی راستہ چھوڑتے ہیں لوگوں کے پاس, اینڈ دیٹ از وائلنس, ریزورٹنگ ٹو وائلنس. ابھی تو یہ حافظ سعید اور باقی سب یہ فی الحال جیل کے اندر ہیں, بٹ ایک نیا چیپٹر کھل گیا ہے. اف دے آر ایکچولی گون بی فالوئنگ وچ آئی فیئر دے آر گون بی فالوئنگ دا ویسٹ بینک گازا ماڈل, اسرائیل کا ماڈل, اسرائیل, بیکاز ہی پلیبسائٹ کشمیر کا پری سپوز کرتا تھا کہ صرف کشمیری ووٹ کریں گے. فار پیپل ہو آر ناٹ اویئر آف دا کشمیر ایشو, دا ہسٹوریکل ایشو ہیز بین کہ
جب سیز فائر ہوئی تھی دے ڈیسائیڈڈ کہ جب تک کنڈیشن سیف نہیں ہوں گے فار اے ریفرینڈم دے ول بی اے لائن آف کنٹرول اینڈ ایونچولی کشمیریز ول ہیو اے ریفرینڈم بائی ریووکنگ آرٹیکل 370 انڈیا نے اسپیشل اسٹیٹس لے لیا ہے اینڈ ڈی فیکٹو ایک اوپریسنگ فورس بن گئی ہے اینڈ پروبیبلی ایل او سی از ناؤ این انٹرنیشنل بارڈر. اس سے بھی پہلے جب ڈوگرا جو ابھی تھی کہتے ہیں کشمیر میں ان کے مہاراجا نے نہرو سے بات کی تھی تو یہ نہرو کے اپنے الفاظ ہیں کہ کشمیر ہماری پراپرٹی نہیں ہے, ہم کشمیر کے لوگوں کی ول کو رسپیکٹ کریں گے, ان کو پلیبسائٹ کا اختیار دیں گے, اور ایک کنڈیشن لگائی تھی مہاراجا نے انڈیا کو جوائن کرتے ہوئے کہ آپ ہمیں اسپیشل اسٹیٹس دیں گے جس میں ہمارا ریزیڈنٹ ہی ہمارا ریزیڈنٹ رہے گا. Which is an agreement, which is there. ہماری اگر کوئی کشمیری عورت کسی نان کشمیری سے شادی بھی کرتی ہے تو اس کو ریزیڈنٹ رائٹ نہیں ملے گا, نہ اس کے بچوں کو ملے گا. Which is Article 35A of the Indian Constitution, کہ جی کشمیر کا اسپیسیفک جو ہے وہ 370 ہے اور 370 پہ 35A اپلائی ہوتا ہے. انہوں نے اب کیا کیا, تو پھر جو آپ کا جو یو این ریزولوشن تھا پلیبسائٹ کا سب کچھ یہ اس پریسپوزیشن پہ تھا جو معاہدہ کشمیر کی ریاست کا انڈیا سے پہلی ہو چکا تھا. اب یہ اس سے بیک ٹریک کر گئے ہیں. اب اس میں ذرا آپ کو تھوڑا آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی وداؤٹ ٹیکنگ کشمیری لیڈرز انٹو انٹو کانفیڈنس, نوٹ ایون یونیلیٹرلی ملٹری بھیج کر, نوٹ ایون یونیلیٹرلی, نوٹ ایون ملٹری بھیج کے. انڈیا میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ سے دو طریقے ہیں, یا تو پریزیڈینشیل آرڈر جو انہوں نے کر دیا, یا وہی کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لوک سبھا میں آئے گی پھر راجیہ سبھا میں جائے گی. لوک سبھا میں میسف میجورٹی ہے بی جے پی کی, راجیہ سبھا میں کانگریس الائنس کی میجورٹی ہے. یہ بل کبھی راجیہ سبھا سے پاس نہیں ہو پاتا تو پریزیڈینشیل آرڈر کے لیے لیا ہے. یعنی کہ نہ صرف انہوں نے اس پہ کشمیری عوام کا ویو نہیں لیا, جس یونین آف انڈیا میں انہوں نے کشمیر کو شامل کیا ہے انہوں نے اس کی بھی لوک سبھا کا الیکٹڈ ریپرزینٹیوز کا ویو پبلکلی نہیں آنے دیا کہ وہ اس پہ کیا سوچتے ہیں, ان کی حامی ہے کہ ناراضی ہے. اب جب یہ انہوں نے رائٹ دے دیا دو تین چیزوں کا, کیا رائٹ دے دیا ہے, پرائمریلی آئیڈینٹی کہاں سے ہوگی. پہلے کشمیر میں جب تک وہ یونین ٹیریٹری نہیں تھی کشمیر میں کشمیر کا اپنا جھنڈا لہراتا تھا, اب ہر جگہ صرف انڈیا کا جھنڈا لہرائے گا. Also, کشمیر had its own prime minister as a post انڈیا کشمیر کی ساری بیوروکریسی کشمیری ہوتی تھی, ٹھیک ہے, وہاں پہ جو گورنمنٹ جابس وغیرہ کرتے تھے لوکل کرتے تھے, اب پوری بیوروکریسی آپ کی جو شفٹ لے کے آئے گی وہ باہر کی آ جائے گی. دوسرا, کشمیر کے اندر جب لوگوں کو آپ زمین خریدنے کا رائٹ دیں گے تو صرف زمینیں 500-500 2-2 پلاٹ لوگ نہیں, ایکڑوں ہزاروں ایکڑوں ملٹی نیشنلز اور کارپوریشنز آ کے خریدیں گی, ریزورٹس کے نام پہ, ہوٹلس کے نام پہ, کسی کے بھی نام کے اوپر. تو آپ لوگوں کو ڈرائیو ڈاؤن کریں گے چھوٹے چھوٹے اسمال پاکٹس میں, اسمال پیٹس میں. دس از واٹ دا اسرائیلی فیئر از, کہ اسرائیل نے ایگزیکٹلی یہ کیا تھا جوئش سیٹلمنٹس کے تھرو ٹیکنگ پیلسٹینین لینڈ. جن کو چاہیے ہے صاف پانی, کشمیر سے جو ان کو چاہیے ہے ٹیررزم, کشمیر سے ان کو چاہیے جو بھی وہاں پہ ہربز وغیرہ چیزیں گرو ہوتی ہیں, جو بھی ٹریڈ کے لیے چیزیں استعمال میں آتی ہیں وہ ان کو کشمیر سے چاہیے. کشمیری لوگوں میں ان کو انٹرسٹ نہیں ہے. Unfortunately, to be very honest, I don't think کہ پاکستان نے بھی آج تک کچھ دکھایا ہے کہ کشمیری لوگوں میں پاکستان کا کچھ زیادہ انٹرسٹ رہا ہے. ایک بات خان صاحب نے ریسنٹلی اچھی کی تھی کہ ناؤ شوڈ ناٹ میٹر وٹ دا پاکستانی پیپل وانٹ, بہت اچھی بات کی تھی, لیٹ کشمیر ڈیسائڈ, جو کہ کشمیر کے لوگ شروع سے کہہ رہے ہیں. الطاف بھائی نے بھی بہت اچھی بات کی تھی کہ جی کشمیر کو فٹ بال کی طرح آپ لوگ ادھر ادھر پھینکتے رہتے ہیں. بیکاز دیکھیں انڈیا پاکستان کی جنگ میں جیتے کوئی بھی ہارے گا کشمیری, تو اس چیز کو لیتے ہوئے ان کو آگے فور فرنٹ پہ لے کے آنا چاہیے. اور ہم نے بھی آزاد کشمیر کے اندر کوئی جنت نہیں بنائی ہوئی, ٹو بی ویری آنیسٹ. اور ان کا حال دیکھ کے بھی کشمیری کہیں گے ہم خود ہی آزاد ہو جائیں, گو کہ پرو پاکستانی بھی کشمیر میں لوگ رہتے ہیں. اب جب لوگوں کی زمینیں ان سے لی جائیں گی, نوکریاں ان سے لی جائیں گی اور حاوی کسی دوسرے کو کیا جائے گا, آپ آٹومیٹکلی آرم ریزسٹنس کی طرف جائیں گے. ایک اور بات, بلوچستان کے اندر آپ نے ابھی بھی جو تھوڑی بہت سینیٹی مینٹین کی ہوئی ہے نا, وہ مینٹین کی ہوئی ہے تھرو لیڈرز لائک اختر منگل, جو کہ ایک نیشنلسٹ لیڈر ہے, جو کہ ان سے بھی تھوڑی بہت رسپیکٹ کمانڈ کرتا ہے جو پہاڑوں میں چلے گئے, اور ان سے بھی جو ابھی بھی پرو پاکستان یا پاکستان کے ساتھ اپنے طریقہ دیکھنا چاہتے ہیں. اسی طرح کے لوگ کشمیر میں تھے عمر عبداللہ کی فارم پہ, محبوبہ مفتی کی فارم پہ. جب آپ نے ان کو بھی جو کہ حریت کانفرنس, تو آپ نے پرو ریزسٹنس جماعت اسلامی پرو ریزسٹنس, یہ جو بیچ کے لوگ تھے جو پرو انڈیا سانس لے کے آتے تھے, آپ نے جب ان کو بھی ہاؤس ریسٹ کر دیا تو آپ نے پولیٹیکل اسپیس ختم کر دی ہے. جب پولیٹیکل اسپیس ختم ہوگی تو صرف آرمڈ اسپیس جنم لے گی, ساری اسپیس ختم کر دی, کمیونیکیشنز ہیو بین شٹ ڈاؤن. تو ٹیکنیکلی یہ جس, اور انڈیا کو یہ سوچنا چاہیے, اور انڈیا کے لبرل پروگریسو کو, جو کہ مودی نے ایک اور بڑا کام کیا جس میں تھوڑا بہت حصہ ہم نے ڈالا. دیکھیں ہم کشمیر میں ایک انٹرسٹ رکھتے رہے وہاں پہ جہادی ایکٹیویٹی سپورٹ کر کے, حافظ سعید کو کرتے رہے سپورٹ, اپنا کام وہاں پہ کرتا رہا. اس چکر کے اندر انڈیا کو بھی موقع ملا کہ کشمیر از ناٹ جسٹ این انٹرنل ایشو, ایکسٹرنل تھریٹ ایشو بھی ہے. پچھلے 2-2.5 سال میں جو یوریم اور پلوامہ میں ہوا, جس کے ارد گرد بڑی موویز بنی, پورا نیریٹو بنا, کشمیر کو مودی نے بڑا بیوٹیفلی اپنی سیاست کے اندر اپنے طریقے میں ایسا ایک ایشو بنا دیا جس پہ رائٹ ونگر اور لیفٹ ونگر انڈیا کا ایک ہی بات کرے گا.
اس پہ کنزرویٹو اور لبرل انڈیا کا ایک ہی بات کرے گا کہ انڈیا میں اسپیس بھی تو لیفٹ ونگ کی بہت کم کر دی ہے ود دی سیم نیریٹو بینگ اینٹی نیشنل اینٹی نیشنل نہیں لیفٹ ونگ اپنی باتیں ابھی بھی کرتا ہے بٹ کشمیر ہیز بین میڈ دی ڈیڈ لائن وائی بیکاز کشمیر کے اندر انہوں نے بول دیا فوجی مر رہا ہے جوان مر رہا ہے سینا آپ کی مر رہی ہے اس چیز کو کر کر کے مطلب کہ آپ نے اتنا رومانٹیسائز کر دیا ہے کہ دھونی موسٹ سیلیبریٹڈ کیپٹن آف دی لاسٹ ڈیکیڈ وانٹس ٹو گو اینڈ ڈو پیٹرولنگ ان پلوامہ ٹھیک ہے سو امیجن کہ آپ نے اس کو کتنا ایک اس ایشو کو رومانٹیسائز کیا ہے بٹ انڈر اے ویل آف اگنورنس فار پیپل ہو آر لسننگ دیز آر تھنگز ٹو تھنک اباؤٹ ان پاکستان ایز ویل کہ یہ ان پرنسپل پرابلمٹک ہے کہ آپ ایک فوجی کے نام پر یا فوجی کی موت پر پالیٹکس کر رہے ہیں and promoting nationalistic ideas which are very dangerous wo aapne kar diya aur fascist ideas dusri taraf ye plan to kaafi time se kar rahe the ye 370 ya 35 a ki debate aaj ki nahi hai ye bjp ke sath 30 saal purani hai aur inke manifesto mein bhi tha ye jab pehle hi power mein aaye the ki asli majority nahi thi tab bhi ye baat karte the inhone sath mein ek aur acha time ka nikala at a time when trump says that I want to you know intervene or perform an intervening role indian media ne 3 din kaha how dare you tell us what to do پہلے ٹرمپ نے یہ بھی کہا تھا کہ مودی نے مجھے بولا ہے کرنے کے لیے وچ انڈیا سے نہیں بھائی اور اسی اثنا میں جب یہ کہہ رہے تھے کہ ویل شو دا ورلڈ ہاؤ ڈیئر دے انٹرفیئر انہوں نے یہ کام کیا وچ کیریڈ پاپولر سپورٹ میری ابھی آپ کی بالکل بیٹھنے سے پہلے آپ کے اس میں فون کال پہ پوڈ کاسٹ پہ میری اپنے ایک انڈین فرینڈ سے بات ہو رہی تھی وہ از اے پروفیسر ان دا یو کے اور ابھی وہ رانچی میں تھا رانچی از اے سٹی فرام وچ دھونی بلانگس فرام کہتا ہے میں کل سڑک پہ مارکیٹ پہ نکلا تو وہاں پہ کچھ لوگ بھنگڑا کر رہے تھے میں نے ان سے پوچھا کیوں بھنگڑا کر رہے ہیں کہتے ہیں کشمیر آزاد ہو گیا میں نے کہا کس سے آزاد ہو گیا پہلے بھی آپ کے قبضے میں تھا اب بھی آپ کے قبضے میں تھا کہتے ہیں نہیں ہم نے اب مسلمانوں کو ان کی جگہ دکھا دی یہ کامن سینٹیمنٹ جو لے کے چلے وہ کہ اب کشمیر جو آزاد ہوا ہے ہندوؤں کے لیے انڈیا میں وہ مسلمانوں سے آزاد ہو گیا اور اب ہماری کنٹرول ہو جائے گی اور اس کے اندر آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ مودی کی کوئی چیز آپ کو سرپرائز نہیں کرنی چاہیے چونکہ مودی پہلے سے ایک فالو کر رہا ہے آئیڈیالوجی جو کہ آر ایس ایس کی ہے اور اگر آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی آپ نے سمجھنی ہے یو کڈ سمپلی ریفر ٹو دا ڈفرینسز آر ایس ایس ہیڈ وتھ گاندھی بیکاز انڈین پارٹیشن اینڈ انڈین موومنٹ بھی آر ایس ایس کا حصہ تھا بٹ تب بھی گاندھی سے ان کے اختلافات تھے کن چیزوں پہ اختلافات تھے آر ایس ایس ایک اچھی بات کیا کرتی ہے آر ایس ایس کہتی ہے کہ کاسٹ سسٹم ختم کر دیں ہندوازم میں یہ ذات پات چھوڑ دیں گاندھی کہتا تھا ذات پات ہونی چاہیے آن وچ آئی ڈس اگری وتھ گاندھی بٹ گراس یہ کہتی تھی کہ جو 800 سال پہلے بھی مغلوں کے آنے سے پہلے بھی بن قاسم کے ٹائم پہ بھی مسلمان ہو گیا وہ ہے تو ہندو کی اولاد اس سے دوبارہ ہندوازم میں آنا ہے تو یہ ٹیکنیکلی جس طرح اسرائیل میں آپ کو جوش زائن ملتا ہے یہ ٹیکنیکلی یہ ہندو زائن ہے ایک طریقے سے جس طرح پاکستان کو بھی اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی مسلم زائن ہے جو کہ بھی ریلیجس آئیڈینٹی کے اوپر بنا تو یہ باتیں ہم کر رہے ہیں انڈیا کے بارے میں بٹ آئی ہوپ ایوری بڈی از کرٹیکلی تھنکنگ کہ ہاؤ بی جے پی اور ہندوتوا موومنٹ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں ہاں ہمیں بھی ریلیجیس ایکسٹریمزم نے مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کو سپورٹ دیا ہے ہمارا ایک اور دیکھیں انڈیا میں جو چینجز ہو رہے تھے نا شہروں کے نام بدلنا مسلم نیم سے ہندو نیم کر دینا یا ہسٹری کوشچن کرنا کہ آگرہ انہوں نے نہیں انہوں نے بنایا تھا یہ کیا ہے اٹ از کمپلیٹلی ڈی ہیومنائزنگ دا مسلم آف انڈیا اٹ از ناٹ جسٹ کلچرل اپروپریشن اٹ از ہائی جیکنگ دا کلچر اینڈ ری رائٹنگ دا ہسٹری because it has direct impact on people's lives as well because RSS believe that they are a Hindu nation they actually believe that aur ek bade mazey ki baat modi ne ki thi I don't know if many people took note of it when modi was sworn in as prime minister he said ke aap sirf unke representative nahi hain jinhone aapko vote diya aap unke bhi representative hain jo mustaqbil mein aapko vote dena ja rahe hain so they know that their وٹ از این ایور گروئنگ فورس اینڈ اٹ ول گو گرو انڈر دا یہ جو جگہ جگہ لوگوں کو ڈرا ڈرا کے جے شری رام بولا جا رہا ہے معذرت کے ساتھ دنیا کی تاریخ میں ہندوازم ہو جوڈوازم ہو کرسچینٹی ہو اسلام ہو جو بھی ہو جب کوئی مذہب پھیلایا گیا سب سے پہلے اس کے غریب ترین طبقے کے اندر وہ دین آیا ہے چونکہ سب سے پہلے کسی بھی فورس کے تحت موجودہ حالات سے تنگ ہو کے کسی نئے حالات کو اڈاپٹ کرنے کے لیے غریب ترین طبقہ سب سے پہلے جاتا ہے بادشاہ تو جنگ لڑے ہوتے ہیں اپنی بقا کے وہ تو آخر میں جا کے اسلام قبول کرتے ہیں میجورٹی آف دی ٹائم ان کو اکنامک بینیفٹس بھی آفر کیے جا سکتے ہیں نا کہ جی آپ کو ٹیکس نہیں دینا پڑے گا ہندوؤں میں جو دلت ہے انٹچبلز ان کو کہا جاتا ہے ان کے بہت اکنامک اور سوشل ونڈربلٹیز ہیں وہ بڑے ایزیلی کنورٹ کیے مشینری سے کرسچینٹی میں مسلمانوں نے ایون ان پاکستان وچ از وائی لاٹ آف Christian community in Pakistan are very economically disenfranchised because they've historically been historical cheez hain aur jo musalman bhi ho gaye na unme se unko bhi aap maazat ke sath aaj bhi Punjab mein kammi kehte hain kyunki aap unki purani zaat paat nikalte hain to isi tarah ke jo jai shri ram chal raha hai India mein ye bhi vulnerable groups ko nikalenge gareeb tarin groups ko nikalenge aur pressure ke zariye kaam kar denge again the same logic ki aap kisi ko
تلوار کے زور پہ کلمہ پڑھوا رہے ہیں یا جے شری رام پڑھوا رہے ہیں. تو یہ مذہبی نہیں ہے اور یہ غلط ہے. یہ وہی ہے. اور اس کو آپ پھر اسی طرح دیکھ لیجیے نا, میرے خیال میں ایک اور انالوجی دیکھیں. ہمارے یہاں پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ بھائی رسپیکٹ دا ریلیجیس فگرس, نبی پاک کی ذات کے بارے میں کوئی بات خلاف سنی نہیں جائے گی, اور یہ ایک سینسٹیوٹی ہے. اور آزادی اظہار کا مطلب یہ نہیں کہ آپ تنقید کرتے پھر ان پہ. میں اسے اگری کرتا ہوں, میرے خیال میں ایک سینسٹیوٹی ہے. کوئی انسان جان بوجھ کے کام کر رہا ہے تو انتشار پھیلا رہا ہے, وہ نیوسنس پھیلا رہا ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ لا یہاں پہ کچھ ہونا چاہیے, کوئی روک تھام ہونی چاہیے کہ آپ یہ انتشار نہ پھیلائیں. بٹ مس یوز بہت زیادہ. اسی پہ آ رہا ہوں. اسی طریقے سے اگر انڈیا نے بھی لا پاس کیا کہ جی اسٹیٹ کے اندر کوئی بیف نہیں کھائے گا, چونکہ سینسٹیوٹیز ہیں, ٹھیک ہے, ہم نے اپنے نبی کے بارے میں کچھ نہیں سننا, انہوں نے اپنی گاؤں ماتا کے بارے میں کچھ نہیں سننا, کر لکھنا, انہوں نے بھی لا پاس کر دیا. جس طرح ہم کنڈیم کرتے ہیں نا کہ اسی قانون کی بیسس کے اوپر موبز نکلتے تھے, اور اگر کوئی بیف کے بجائے مٹن بھی کھا رہا ہے یا چکن بھی کھا رہا ہے تو اس کو بھی پکڑ کے مارا اور جان سے مار دیا. اسی طرح جو آپ نے لا بنا دیا بلاسمی کا, اس کے نام پہ موبز نکلتے ہیں, اور جو غساخی نہیں بھی کر رہا یا جو کوئی ایک سنسیئر اکیڈیمک کوشچن پوچھ رہا ہے کچھ اپنا علم بڑھانے کے لیے نبی پاک کے حوالے سے, تو اس کو بھی آپ نے بلاسمی کہہ کے مارنا شروع کر دیا. کمنگ بیک ٹو دی کشمیر ایشو, آئی تھنک اٹ شوڈ بی کوائٹ کلیئر ٹو اینی بڈی لسننگ کہ میری ایکچوئل پوزیشن کیا ہے. بٹ ڈیولز ایڈوکیٹ, دی لائکلی ہوڈ آف ہمارا آکیوپائڈ کشمیر اینڈ ان کا آکیوپائڈ کشمیر بوتھ آف آر سیڈنگ کنٹرول انٹو این انڈیپینڈنٹ کشمیری اسٹیٹ ڈریم واز سلم. دیٹ بینگ سیڈ, واٹ واز دا لائکلی سیناریو اپارٹ فرام دا ایل او سی بیکمنگ دی انٹرنیشنل ڈی فیکٹو بارڈر؟ یا دیکھیں وہ ایسے ہی ہوا کیسے, بہت غلط ہے. ہاں دیکھیں, بٹ کیا یہی نہیں ہونا تھا؟ ایل او سی جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل اگریڈ اپون سیز فائر. آئی اگری, بٹ دیکھو نا یار, 1948 میں پلیبسٹ کا وعدہ ہوا. اس کا جو کوسچن ہے کہ کیا وہ انٹرنیشنل بارڈر بن گیا ہے, کیا اس کو اس طرح سے دیکھا جائے گا اور کیا ہوگا, کیا دنیا اسے ایکسیپٹ کرے گی, وہ ڈیبیٹ ابھی ہونا باقی ہے. کیسے نہیں دنیا ایکسیپٹ کرے گی؟ آئی ڈونٹ گیٹ. ہم دیکھیں, بات اتنی سی ہے جو کہ اس پہ ابھی بھی سپریم کورٹ میں انڈیا کے ایک بحث ہونا باقی ہے, اور بہت ساری چیزیں جو ویسی ایکچوئل ڈیموکریٹک ہوتی ہیں جو باہر کی دنیا کو نہیں ماننا ہوتا, نہیں مانتے. بٹ دیٹس وڈ آئی سے, ہمارا کلاؤڈ اتنا ہے کہ ہم, ہمارا کلاؤڈ نہیں ہے, مودی کا بہت زیادہ ہے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں. بٹ اگین دس از ورک ان پروگریس, اینڈ فار دس اٹ ول کم ٹو, وی ہیو ٹو سی کہ واٹ پاکستان, ملیشیا, ٹرکی کین ڈو ٹوگیدر. اس میں یہ ڈپلومیٹک ڈیزاسٹر ہو گیا ہے. وی ہیو بین آفلی سائلنٹ اباؤٹ اٹ. ہم لوگوں نے بس کچھ فون ملا دیے ملیشیا کو, کچھ فون ملا دیے سعودی عرب کو, کچھ فون ملا دیے ٹرکی کو. عمران خان نے اب تک کچھ کہا تو نہیں ہے, آئی ڈونٹ تھنک سو. ٹویٹس وغیرہ کیے انہوں نے, آئی تھنک انہوں نے کوئی اپنا ایمرجنسی سیشن بھی بلایا تھا, پارلیمنٹ کا بھی سیشن ہونے والا ہے. ہی ڈنٹ گو ٹو دی جوائنٹ سیشن, وچ then became about Imran Khan not being there as opposed to the actual issue. یہ ابھی چیزیں چل رہی ہیں, میں اس سے پر بعد میں آؤں گا کہ یہ اس کا انٹرنیشنل بارڈر جو بن گیا ہے اس کا کیا ہوگا. میں آپ سے بات کر رہا ہوں جو پوزیشن ہے نا کہ کیا پاکستان سے سیٹ کرے گا یا انڈیا سے سیٹ کرے گا. دونوں کے لیے بڑا مشکل ہے کہ کیا اگر ہم دونوں سے سیٹ کرتے ہیں تو جو ملک وجود میں آئے گا وہ سوئٹزرلینڈ ہوگا کہ نہیں. بیکاز دا اونلی وے پاکستان اینڈ انڈیا کین سیٹ اف دے ہیو 100% گارنٹی دیٹ وٹ ایور گورنمنٹ از کمنگ از گونا بی کمپلیٹلی نیوٹرل vis-a-vis انڈیا اینڈ پاکستان. جو ہو نہ ہو یہ تو نہیں پتا, بٹ انڈیا پاکستان کے یہ فیئرس کبھی نہیں جائیں گے. ہاں, تو اس وجہ سے پاکستان وڈ ناٹ وانٹ این انڈیپینڈنٹ انڈین کشمیر وچ از ٹلٹڈ ٹوورڈز انڈیا. اف یو آر ریئلی کنسرن اباؤٹ دا ویلفیئر آف کشمیریز, یو شوڈ ناٹ کیئر اف دے آر ٹلٹڈ ٹوورڈز انڈیا آر ناٹ. اینڈ اف کشمیر از کنسرن اباؤٹ دا ویلفیئر آف کشمیریز, دے شوڈ ناٹ کیئر اف دے آر ٹلٹڈ ٹوورڈز پاکستان آر ناٹ. دا مومنٹ یو وانٹ دیم ٹو تھنک دا وے یو وانٹ دیم ٹو ڈو, یو آر ٹریٹنگ دیم ایز پراپس. I think the bigger fear for Pakistan is also right. Let's say if we cede control to Kashmir, sure, whatever the Gilgit-Baltistan question is, but does it strengthen the free Balochistan movement as well? دیکھیں, once you cede in one place, ہم نے تو ویسے ہی کچھ ایریا کشمیر کا چائنا کو سیڈ کر دیا اور کہہ دیا کہ جی چائنا کا اس پہ رائٹ ہے, انڈیا اس کو بھی بیچا ہے نا, ہم نے پیسے بہت زیادہ ہمارے پاس, انڈیا اس کو ابھی بھی کنٹیسٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے پورا, ہم پورا پاکستان کنسیڈ کر دیں گے چائنا کو. تو دیکھیں بات سنیں, اسی طرح سے ایک اسپیشل آرڈر سے پرائم منسٹر صاحب خان عباسی کے, تو آپ پچھلا آرڈر آیا تھا, آپ نے گلگت بلتستان کا بھی اسپیشل اسٹیٹس لے کے اسے ایک یونین ٹریٹری بنا دیا. ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے پاکستان کے والے سے تو گلگت بلتستان کے ساتھ بھی آپ نے یہی کیا ہے, آپ نے بلتستان کو انیکس کیا تھا. سو ہم ان باتوں پہ لڑیں گے تو نہیں لڑ سکتے. پر ہیپس واٹ وی کین ڈو ایز اے لیگل آرگیومنٹ کہ جو آلریڈی گارنٹیز دی ہوئی تھیں کشمیریوں کو انڈین اسٹیٹ نے, کین دا انڈین اسٹیٹ گو بیک آن دیٹ اور ناٹ. بٹ دیٹس اے کوسچن ویئر وڈ وی ہیو, اس آرگیومنٹ کو لے کے کہ اگر آپ ایک اسپائی جس پہ ٹیررزم کا الزام ہے اس کے لیے کاؤنسلر ایکسیس اسے ملی کہ نہیں ملی, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جا سکتے ہیں, ایک انسان کے اتنے حقوق کا آپ کا خیال تھا تو آپ کشمیریوں کے ساتھ کیا کر رہے تھے؟ تو انڈیا تو اس میں بہت بری طرح سے ایکسپوز ہوا ہے. انڈیا از لوکنگ ٹوورڈز اے لاٹ آف بلڈ شیڈ, گاڈ فوربڈ وہ نہ ہو.
اور ایک بات سمجھنی پڑے گی انڈیا کے پڑھے لکھے نوجوان کو، تم شے گویرا کی ٹی شرٹ پہن کے برہان وانی پہ تنقید نہیں کر سکتے. فرق صرف اتنا ہے کہ ایک کیوبن میں لڑ رہا تھا، ایک کشمیر میں لڑ رہا ہے. اگر شے گویرا ایسا انسان ارجنٹینا سے اٹھ کے، جس کا کیوبا سے تعلق ہی نہیں تھا، وہاں ایک آرمڈ کو کرے، لوگوں کو ٹیک اوور کر لے، پھر بڑی قتل و غارت بھی ہو، مگر وہ ٹی شرٹ پہ آ کے تمہارا ریولیوشنری لیڈر ہو سکتا ہے، تو تم برہان وانی سے ریلیٹ کیوں نہیں کر پاتے؟ We can talk about the India-Pakistan Kashmir issue forever. And that is not saying that I am encouraging or promoting armed struggle. That is saying that it is an eventuality. Once you make peaceful revolution impossible, you make a violent revolution inevitable. This is what India is inviting to itself. And with doing that, India is also going to be losing the moral high ground and argument by anybody who said ki ha ji ye militant struggle honi chahiye, because jis tarike se India ne political space khatam kar di hai, mujh jaise insaan ke paas jo pacifist hai koi jawaz nahi baitha, kyunki main mazloom se shikayat nahi karunga ki tum aur zulm kyun nahi bardasht kar sake the, tumne kyun asla utha liya, tum 10 thappad aur kha lete, ye kaam nahi hamara karne ka. So India right now has invited a lot of trouble for itself and a lot of bloodshed, jisme nuksan zyada tar masoom kashmiriyon ka hi hoga. Let's see what happens. Thank you so much, Jibran Nasir, for coming. We can talk about this at length, but it was a really good conversation, and hope a lot of you learned a lot. Hopefully we'll see you next week with another guest. Thank you, Jibran, for coming.